إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد إن شاء الله آج کا جو ہمارا پہلا عنوان ہے وہ ہے وسوسوں کی حقیقت اور اس کا علاج. اس کے مقرر ہیں جناب ایڈوکیٹ فیض سید صاحب. انشاءاللہ تعالی آپ کے یہاں پر آنے سے پہلے میں آپ کا مختصر سا تعارف رکھنا چاہوں گا. ایڈوکیٹ فیض سید صاحب, آپ جو ہے اسلامک ریسرچ سینٹر کے پریسیڈنٹ اور فاؤنڈر ہیں, اسی کے ساتھ ساتھ آل انڈیا دعویٰ سینٹرز ایسوسی ایشن ایڈکا کے آپ شورا ممبرس میں سے ہیں. الحمدللہ آپ جو ہے پیشے سے ایک تاجر ہے. آپ کی تعلیمی جو قابلیت ہے, آپ نے بی ایس سی کمپیوٹر, اس کے بعد ایم سی اے یعنی ماسٹر ان کمپیوٹر اپلیکیشن, اس کے بعد بی جی ایل اور ایل ایل بی مکمل کرنے کے بعد اسلامک اسٹڈیز میں ایم اے کی ڈگری حاصل کی. الحمدللہ ایڈوکیٹ فیض سید صاحب اردو اسپیکرز میں ایک جانے مانے جو ہے مقرر ہیں. الحمدللہ آپ نے 315 مختلف عناوین پر اب تک جو ہے بیان دیا ہے, اور آپ کے زیادہ ویڈیوز سوال اور جواب کی شکل میں آئی آر سی ٹی وی یعنی یوٹیوب چینل پر موجود ہیں, جسے آپ جو ہے دیکھ سکتے ہیں, اس سے فائدہ جو ہے آپ اٹھا سکتے ہیں. اسلامک ریسرچ سینٹر کا مختصر سا تعارف میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ دوں. اسلامک ریسرچ سینٹر یہ ایک نان پروفیٹیبل نان پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے. اسلامک ریسرچ سینٹر کا مقصد مسلمانوں اور غیر مسلمانوں میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں صحابہ کے فہم سے اسلامی تعلیمات کو پہنچانا. اسلامک ریسرچ سینٹر کا قیام سن 2001 میں عمل میں آیا. اس کے بانی اور صدر ایڈوکیٹ فیض سید صاحب ہیں. اسلامک ریسرچ سینٹر ماڈرن ٹیکنالوجیز کا اور سوشل میڈیا کا استعمال کرتا ہے تاکہ گھر گھر تک اسلام کا, امن کا, شانتی کا پیغام پہنچ سکے. اسی طرح اسلامک ریسرچ سینٹر نے کال عالم کی فیسلٹی جو ہے شروع کی ہے, یعنی آپ فون کال کے ذریعے اسلامک ریسرچ سینٹر سے اپنے سوالات کے جوابات حاصل کر سکتے ہیں. وہاں پر ہمارے عالم صاحب موجود ہوتے ہیں, آپ کال کر سکتے ہیں فون پر اور اپنا جو ہے سوال رکھ کر اس کے جو جواب آپ حاصل کر سکتے ہیں. اسی طرح اسلامک ریسرچ سینٹر ہر سال 10 روزہ اسلامی کانفرنس یعنی جس کو رمضان کانفرنس سے جو ہے پروڈیوس کرتے ہیں, آپ اسے دیکھتے آ رہے ہیں الحمدللہ. اسی طرح اسلامک ریسرچ سینٹر نے عصری تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کے لیے ایک اچھا ماحول فراہم کرنے کے لیے ایک اسٹڈی سینٹر کا قیام کیا ہے. یہ بھی اسی شہر اورنگ آباد میں ہے, جو صبح جو ہے بعد فجر سے رات 12 بجے تک کھلا رہتا ہے. طلبہ جو ہے اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. اسی طرح اسلامک ریسرچ سینٹر ایک چیریٹیبل ہاسپٹل بھی چلاتی ہے. اس میں مریضوں کو مفت میں ان کا علاج اور دوائیاں جو ہے ان کو مہیا کی جاتی ہے. یہ مختصر سا تعارف تھا اسلامک ریسرچ سینٹر کا. آپ مزید معلومات کے لیے ہماری ویب سائٹ, یوٹیوب چینل اور اسلامک ریسرچ سینٹر کو وزٹ کر سکتے ہیں. آپ وہاں پر ضرور آئیں اور جو ہے اسلامک ریسرچ سینٹر کے تعلق سے مزید جو ہے معلومات جو ہے حاصل کریں. جزاک اللہ. اب ہم زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے اپنے عنوان کی طرف بڑھتے ہیں. وہ ہے وسوسوں کی حقیقت اور اس کا علاج. اس کے مقرر ہیں جناب ایڈوکیٹ فیض سید صاحب. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر آئے اور وسوسوں کی حقیقت اور اس کا علاج قرآن اور سنت کی روشنی میں اس ٹاپک کے تعلق سے ہماری رہنمائی فرمائیں. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ
وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ وَبَعْدُ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرُّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنۃ والناس اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہیں جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم اس 10 روزہ اسلامک کانفرنس کے 10th دن 10th ڈے کے 2nd سیشن میں جمع ہوئے اور جیسا کہ آپ تمام کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ آج میں ایک انتہائی بے انتہا اہم عنوان وسوسوں کی حقیقت ٹھیک ہے جو سیٹینک وسپرس ہوتے ہیں جو دل کے اندر وسوسے میں سمجھتا ہوں اردو زبان میں وسوسہ ایک بہت ہی عام لفظ ہے اور اس کی وضاحت کی بہت زیادہ ضرورت نہیں. وہ فاسد اور بیکار قسم کے خیالات جو انسان کو پریشان کر دیتے تنگ کر دیتے ہیں لیکن وہ خیالات ہوتے ہیں اس کو وسوسے کہتے یاد رکھے سیٹینک وسپرز جس کو کہیں گے. تو بہرحال آج کا عنوان ہمارا ہوں گا وسوسوں کی حقیقت کیونکہ یہ دیکھا گیا یہ پایا گیا کہ بہت سارے لوگ وسوسوں کے شکار ہوتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ وسوسوں کے شکار ہو کر بہت سارے دینی اعمال کو چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں چونکہ ان کا یہ خیال یا ان کی سوچ ہوتی ہے کہ وسوسے شاید اس عمل کے کرنے سے آتے ہیں. اور بہت سی بار کچھ لوگوں کو دیکھا گیا نماز چھوڑ دیتے ہیں کیوں تو وسوسے زیادہ آ رہے ہیں. بہت سے لوگوں کو دیکھا گیا کہ دینی اذکار ذکر و اذکار چھوڑ دیتے ہیں اس لیے کہ وہ کہتے ہیں اس سے وسوسے آ رہے ہیں. تو بہرحال وسوسوں کی ریالٹی کیا ہے اس کی حقیقت کیا ہے اس بات کو جاننا بے حد جو ہے ضروری یاد رکھیے اور اس بات میں کوئی شک نہیں یاد رکھیے اور کوئی شبہ نہیں کہ وسوسوں کی حقیقت ہے وسوسوں کی ریالٹی ہے ایسے فاسد خیالات جو دل میں آتے ہیں ان کی حقیقت ہے. اگر ان کی حقیقت نہ ہوتی جیسے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں ارے وسوسے وسوسے کچھ نہیں ہوتے یہ ہوتے ہیں اگر حقیقت نہ ہوتی تو اللہ رب العزت پوری ایک سورت اس کے لیے ڈیڈیکیٹ نہیں کرتا اپنی کتاب میں پوری ایک مکمل سورت اس پہ دی گئی جہاں اللہ رب العزت نے اس سورت کے اندر اپنی ربوبیت کا بیان کیا پھر اس کے بعد اپنی الوہیت کا بیان کیا پھر اس کے بعد اپنی ملکیت کا بیان کیا یا مالک ہونے کا بیان کیا پھر اس کے بعد وسوسوں سے بچنے کی دعا سکھلائی. تو گویا یہ وسوسے یہ ریالٹی ہے یہ حقیقت ہے یہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ انسان کا صرف خیال ہے یہ خیالات لائے جاتے ہیں شیطان ان کو لاتا ہے. تو لہٰذا وسوسوں کی حقیقتیں تبھی اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں پوری ایک مکمل سورت اس کے اوپر جو ہے وہ کی اور جو ہے سورہ ناس جس کو ہم کہتے ہیں جو قرآن کی آخری سورت 114 نمبر کی مکمل سورت اسی کے لیے اللہ رب العزت نے رکھی تاکہ ہم اس کو جان لیں اور وسوسوں کی خبر دی تاکہ اس کی حقیقت بھی جان لیں اور رب العزت سے پناہ بھی مانگ لیں. اور یہ سورت پوری اسی سے پناہ کے تعلق سے ایسے جن اور شیاطین ایسے انس اور شیاطین جو وسوسے ڈالتے ہیں ان سے ہم اس سورت کے ذریعے جو ہے اللہ رب العزت سے جو ہے پناہ طلب کرتے ہیں. یاد رہے تو وسوسوں کی حقیقت ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں. یاد رہے اب وسوسے جیسے میں نے بتایا فاسد خیالات ہیں جو دل میں بہرحال آتے ہیں اور اللہ رب العزت نے جو سورہ ناس ہے اس کا ترجمہ ایک مختصر سے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اللہ رب العزت فرماتا رکھتا ہے قل اعوذ برب الناس کہ تو کہے کہ میں پناہ پکڑتا ہوں لوگوں کے رب کی ٹھیک ہے. اس کے بعد فرمایا ملک الناس الہ الناس لوگوں کے بادشاہ کی اور لوگوں کے معبود کی. پھر فرمایا اس کے آگے من شر الوسواس الخناس ان وسوسوں سے جو شیطان
دلوں کے اندر بہرحال ڈالتا ہے یا شر جو ہٹ ہٹ کے یا بار بار دہرا دہرا کے انسانی دلوں میں آتا ہے پھر الذی یوسوس فی صدور الناس اور وہ وسوسے جو انسانی دل میں بہرحال وہ انسانوں کے ڈالتا ہے من الجنتی والناس جو انسانوں میں سے اور جنوں میں سے ہوتے ہیں جو ایسے وسوسے ڈالتے ہیں تو پتہ چلا انسان اور جن میں ایسے ہوتے ہیں جو ایسے وسوسوں کو انسانی ذہن میں بولیے یا انسانی دل کے اندر جو ہے صدور کے اندر اس کے سینے میں ڈالتے ہیں تو اس کی حقیقت ہے قرآن اس کی وضاحت کرتا ہے یاد رکھیں اب وسوسے کیا ہے وسوسے شیطانی خیالات ہے شیطانی پھونک ہے وہ شیطان آ کے آپ جو بھی بولیے چمٹی لیتا ہے پھونک مارتا ہے خیال ڈالتا ہے اکساتا ہے اس کو کہتے ہیں اور یہ فاسد ہوتے ہیں یہ برے ہوتے یاد رکھیں اور انسان کو یہ وسوسے آنے سے وہ بہت پریشان ہو جاتا ہے چونکہ یہ شیطانی خیالات ہوتے یاد رکھیں ٹھیک ہے اور اس کے آنے کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہے انشاءاللہ اس کی تفصیلات میں ہم بعد میں جائیں گے لیکن یہ انسان کو اتنا پریشان کر دیں کہ کبھی کبھار لوگ نمازیں پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں اس لیے کہ وسوسے بہت آ رہے ہیں کبھی کبھار ہوتا یہ کہ لوگ سوسائڈ کی حد تک چلے جاتے ہیں مطلب خیالات اتنے برے اللہ کے بارے میں والدین کے بارے میں بچوں کے بارے میں خود کے بارے میں مال و دولت کے بارے میں چیزوں کے بارے میں اللہ کی کائنات کے بارے میں فرشتوں کے بارے میں دین کے بارے میں نماز کے بارے میں رسول کے بارے میں امہات المومنین کچھ بھی ہو سکتے ہیں وسوسے کچھ بھی ہو سکتے ہیں اتنے برے ہوتے ہیں کہ یہ تک سنا گیا کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نماز پڑھنا چھوڑ دی تو چلیے ایک تو فرض چھوڑا توبہ کا موقع ہے لیکن یہ تک سنا گیا کہ لوگ کہتے ہیں کہ دل چاہتا ہے کہ سوسائڈ کر لوں یہ اتنے گھٹیا اتنے برے اتنے فاسد اتنے گندے خیالات جو آ رہے ہیں جو وسوسے آ رہے ہیں اور یہ بہت بے چین کر دیتے ہیں انسان کو یاد رکھیں تو یاد رکھیں یہ وسوسے بہت خطرناک چیز ہیں اور اس کے تعلق سے یاد رکھیے یہ شیطان اس طرح سے ڈالتا ہے کہ انسان بے چین ہو اٹھتا ہے تو اس بات کو پہلے میں سمجھا دوں اس سے پہلے کہ آگے بڑھوں اس کی ایک مثال دے کر کہ وسوسے آتے ہیں تو آپ کو کیا کرنا ہے اگر کوئی شخص وسوسے آتے ہیں تو یہ کہتا ہے کہ میں نے نماز پڑھنا چھوڑ دی یا کوئی شخص وسوسے آتے ہیں بول کر یہ کہہ رہا ہے کہ میں سوسائڈ کرنے کا دل چاہ رہا ہوں تو اس آدمی کی مثال ایسی ہے جیسے کہ گھر پر چور بہت آ رہے ہیں تو تجوری کھلی چھوڑ دیا میں نے گھر پر چور بہت آ رہے تو میں نے کیا کہا تجوری کو کھلی چھوڑ دیا بولا بھائی جو لے جانا لے جا لے ٹینشن مت دے تو شیطان کس کے پاس آتا ہے چور کس گھر میں آتا ہے چور کیا کوئی بستی میں جھوپڑی میں کھنڈروں میں جاتے ہیں چور اس بستی میں آتا ہے اور اس گھر میں آتا ہے جہاں مال و دولت کی اس کو امید ہوتی ہے نا تو ظاہر سی بات ہے چور وہاں آتے ہیں جہاں پیسہ ہوتا ہے تو شیطان وسوسے کس کو ڈالتا ہے وہ ہر آدمی کو نہیں ڈالتا ہے وہ اسی کو ڈالتا ہے جس کے پاس وہ ایمان پاتا ہے تو اگر شیطانی وسوسوں سے نماز چھوڑ دی کہ نماز میں گندے گندے وسوسے آتے ہیں شیطانی وسوسوں سے دین کی تعلیمات سے دور ہو گئے اس لیے کہ بہت دماغ اس سے خراب ہو جا رہا ہے تو یہ آدمی کی مثال ایسی ہے جیسے کہ چور بہت آ رہے تھے تو تجوری کھلی چھوڑ دیا میں نے کہ جانے دو کیا کرنا ہے کر لے کوئی بھی انسان عقل مند تجوری کو چور آنے سے کھلی نہیں چھوڑتا بلکہ چور جب آنا شروع ہوتے حفاظت بڑھا دیتا ہے چور جب آنا شروع ہوتے حفاظت بڑھا دیتا ہے تو لہٰذا وسوسوں کا آنا ایمانی علامت ہے اگر آ رہے ہیں تو سیکیورٹی بڑھا دیجئے مطلب اپنے ایمان کو اور بلند کیجئے شیطان سے اللہ رب العزت نے پناہ مانگیے اللہ کے ذکر میں جڑ جائیے نمازوں میں اضافہ کر دیجئے اور پھر آنے دیجئے کتنے آتے دیکھا جائے گا انشاءاللہ سمجھ رہے ہیں یہ ہونا چاہیے لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ شیطان عقائد میں وسوسے ڈالتا ہے شیطان اخلاقیات میں وسوسے ڈالتا ہے شیطان طہارت میں وسوسے ڈالتا ہے شیطان مختلف عبادتوں میں روزے نماز میں وسوسے ڈالتا ہے اسی طرح دیکھا گیا کہ شیطان جو ہے جتنا ایمان میں مضبوط آدمی ہو وسوسوں کی ویسے انٹینسٹی کے ساتھ آنے کی کوشش کرتا ہے یاد رکھے ٹھیک ہے اور اس کا پہلا اٹیک عقائد پر ہوتا ہے فرسٹ اگر عقیدے میں وہ آپ کو گھل مل کر دیتا ہے وسوسے ڈال ڈال کے اللہ کے تعلق سے اس کے اسماء صفات کے تعلق سے اس کے رب ہونے کے تعلق سے تو باقی وسوسے اس کے لیے ایزی ہو جاتے ہیں لیکن اگر وہ پہلے اللہ کے معاملے میں ڈالتا ہے آپ نے وہ فیس پار کر لیا تو پھر وہ عبادت میں ڈالیں گا وہ فیس پار کر لیا اخلاقیات میں ڈالیں گا وہ فیس پار کر لیا طہارت میں ڈالیں گا کیونکہ آپ کے مرنے تک اور میرے مرنے تک اس نے تو ہمارا پیچھا چھوڑنا نہیں ہے وہ تو رب سے وعدہ کر کے آ چکا ہے تو پتا چلا کہ ہر سٹیج میں وسوسے آئیں گے اور یہ زندگی کے ابتدائی دور سے شروع ہو جاتے ہیں ایک بچہ جیسے ہی بالغ ہوتا ہے اس میں مختلف قسم کے وسوسے آنا شروع ہو جاتے ہیں رب کے تعلق سے اور دیگر اسلامی تعلیمات کے تعلق سے تو وہاں سے ہم کو بھی مضبوطی اختیار کرنے کی ضرورت ہے لیکن ہوتا یہ کہ نوجوانوں کو گائیڈ کرنے کے لیے کوئی ہوتا نہیں لہٰذا ان وسوسوں کو وہ بتا نہیں پاتے چھپا نہیں پاتے بڑوں سے بولتے تو بڑے بولتے ہٹ گندے خیالات لارا فالتو قسم کا لڑکا چل بھاگ یہاں سے اب وہ بولتا ہے بڑوں بھی اس میں حل نہیں نکالیں گے علماء سے کوئی تقریر یا ایسی کوئی بات سنے نہیں آ رہی کتاب کوئی ایسی ملتی نہیں کوئی موضوع ہم کو ملتا نہیں نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اس وسوسوں میں گھلتے چلے جاتے ہیں
گلتے چلے جاتے ہیں اور اپنی نفس کو برباد کرتے چلے جاتے ہیں. تو یاد رکھیے یہ بہت ضروری ہے کہ وسوسوں کے تعلق سے ہم بہت محتاط رہیں. اسی طرح وسوسے ایسے بھی آتے ہیں کبھی, اللہ تیرے اعمال قبول نہیں کر رہا, کیا فائدہ اتنے اعمال کر کے, اگر اتنے اعمال کرانا تھا تو اللہ تعالیٰ کو, ہے نا, مطلب مختلف. کبھی یہ کہیں گا کہ اللہ قبول نہیں کرتا, کبھی یہ کہیں گا اتنا تو نے کیا فائدہ کیا ہوا اس کا تجھے, ایک وسوسہ آئے گی کہ کیوں کر رہا ہے, دوسرا وسوسہ آئے گی اتنا کرنے کے بعد ملا کیا تجھے. تو لہٰذا شیطان چھوڑتا نہیں ہے اور مختلف وسوسوں کو ڈالتے رہتا ہے, یاد رکھے, ٹھیک ہے. اور یہ وسوسے بہت ساری بیماریوں کا سبب بن جاتے ہیں, یہ وسوسے بہت ساری ہیومن فزیکل ڈیسیزز, مطلب ایسی بیماریاں جو جسمانی ہوتی ہیں اس کی وجہ یہ وسوسے بنتے ہیں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ دلوں میں وہم ڈالتا ہے, بیماریوں کی وجہ بنتے ہیں وسوسے, دلوں میں وہم شک شبہ ڈالتا ہے. اسی طرح جو ہے سینوں میں تنگی پیدا کر دیتے ہیں یہ وسوسے, مطلب انسان اچاٹ ہو جاتا ہے, مایوس ہو جاتا ہے, یاد رکھیے. اسی طرح جو خوف اور رعب پیدا کر دیتے ہیں, مطلب کبھی کبھار خاموخواہ کا خوف اور کبھی کبھار خاموخواہ کا رعب پیدا کر دیتے ہیں. اسی طرح موجودہ حالات سے انسان پریشان ہو اٹھتا ہے, اسی طرح آنے والے حالات سے وہ ڈرنے لگتا ہے, اسی طرح دنیا کی زندگی خوف کے ساتھ وہ جیتا ہے اور سخت مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے زندگی کا ہر قدم آگے بڑھاتا ہے. ہاں, کسی کو اس کے اٹیکس تھوڑے لائٹ ہوتے ہیں, کسی کو اس کے اٹیک تھوڑے مائلڈ یا میڈیم سائز کے ہوتے ہیں, اور کسی کو اٹیک بڑے کرتا ہے, لیکن ہر اٹیک کی شروعات چھوٹے سے کرتا ہے. اور دھیرے دھیرے جب آپ اس کے چنگل میں آتے رہتے ہیں, اس کے اٹیکس کا سائز بڑھتا چلا جاتا ہے, ایک سمے ایک وقت ایسا آ جاتا ہے انسان ایک قدم رکھنے سے پہلے 10 بار سوچتا ہے کیا کروں, چونکہ اس کے وسوسے چالو ہیں. اس کے اقسام انشاءاللہ میں بیچ بیچ میں رکھوں گا, تب آپ کو ڈیٹیلز انشاءاللہ اس کی پتہ چلیں گی. لیکن اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں, ایک کلیریفیکیشن یہاں دے دیتا ہوں. یہ حدیث انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے تو آدھے وسوسوں سے زیادہ کا حل تو ہی مل جائیں گا ہم کو انشاءاللہ. وہ حدیث کیا ہے سنیے. وسوسے کیا ہے پہلے وہ سمجھ گئے آپ, یہ شیطانی خیالات ہے, سوچ ہے, یہ مائنڈ میں آنے والی چیز ہے, انکانشیس کانشیسلی جو بھی ہوتا ہے, جان بوجھ کے انجانے میں آتے ہیں, خیالات ہے. پہلی بات سمجھ گیا. اب یہ خیالات کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے, یہ شریعت جو ہے نا بہت پاکیزہ اور بالکل ہیومن نیچر کے مطابق دی گئی شریعت ہے, چونکہ دینے والا رب العزت ہے جو جانتا ہے انسانوں کو کس چیز کی ضرورت ہے. تو بہرحال یہ وسوسے جو ہوتے ہیں, یاد رکھیے, یہ بہت ساری پھر مشکلات انسانی زندگی میں پیدا کرنا شروع کر دیتے ہیں, یاد رکھیے ان کی ابتدا. تو پہلے وہ خیالات کے بارے میں حدیث سن لیتے ہیں انشاءاللہ, پھر بعد میں اس کی انشاءاللہ عزیز تفصیلات دیکھیں گے. آئیے, پہلا صحیح مسلم کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رکھا, بے شک اللہ تعالیٰ میری امت کے لوگوں میں پیدا ہونے والے, برے خیالات سے درگزر کریں گا. میری امت مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں, جتنے لوگ امت محمدیہ میں ہوں گے ان کی سوچ پر انشاءاللہ ان کی پکڑ نہیں ہونے والی. جتنے برے خیالات کس کے بارے میں بھی آتے ہو, اللہ کے بارے میں, رسول کے بارے میں, دین کے بارے میں, ماں باپ کے بارے میں, بچوں سب کے لیے معافی ہے. تو پہلے تو یہ سمجھ جائیے صرف سوچ کی وجہ سے اللہ پکڑ نہیں کرتا. تو ڈپریس مت ہوئیے, پریشان مت ہوئیے. ہاں, یہ خیالات میں نہیں کر رہا ہوں کہ آنے دیجیے, اس کو بھی روکیں گے, اس کا سولوشن آگے آئے گا, بٹ اس کے آنے سے پریشان مت ہوئیے. اللہ تعالیٰ اس امت کے فاسد خیالات پر پکڑ نہیں کرتا, کب تک وہ بھی سن لیجئے, نہیں کرتا جب تک کہ وہ خیالات کے مطابق عمل نہ کر لے. مثال کے طور پر کسی انسان نے یہ سوچا کہ میں چوری کر لیتا ہوں کسی کا, پھر کہا توبہ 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 توبہ, اچھا خیال نہیں, چوری نہیں کروں, ہو گیا. اب اس کو کوئی گناہ نہیں ملے گا چوری کا سوچنے کا, سمجھا. لیکن جیسے ہی اس نے چوری کر لی تو گناہ مل گیا. کب تک گناہگار نہیں ہے امت محمدیہ کا کوئی بھی مرد, کوئی بھی عورت, کوئی بھی بچہ, کوئی بھی بوڑھا, جب تک کہ وہ کسی خیالات پہ اللہ پکڑ نہیں کرے گا. کب تک کہ جب تک کہ عمل نہ کر لے. تو آپ فاسد خیالات, وسوسے دل میں ہی ہے نا, خیال ہی ہے نا, الحمدللہ خیال پہ تو آپ کی پکڑ ہی نہیں کی شریعت نے, تو پھر کیوں پریشان ہو رہے ہیں آپ. لیکن ہاں, یہ وسوسے پریشان بڑا کرتے ہیں, میں جانتا ہوں, لیکن گناہ کے بارے میں مت سوچیے, انشاءاللہ اللہ گناہ نہیں دیں گا. تو ڈونٹ بی ڈپریس, کم از کم مایوس مت ہو جائیے زندگی سے, سمجھ رہے آپ, مایوس کن زندگی مت گزاریے, ٹھیک ہے. تو یہ حدیث ہم کو ایک دلاسہ دیتی ہے. آگے آئیے, سارے برے خیالات, یہ بات یاد رکھیے, شیطان کے طرف سے ہی ہوتے ہیں. سارے برے خیالات شیطان کے طرف سے ہی ہوتے ہیں. گو مختلف قسم کے شیاطین انسانوں کو برے خیالات لاتے ہیں, ان کی تفصیلات نام وغیرہ آگے آئیں گے. تو مختلف قسم کے برے شیاطین برے خیالات لاتے ہیں, لیکن برا خیال کبھی بھی رحمان کے طرف سے نہیں ہوتا, یہ شیطان کے طرف سے ہوتا ہے, اس بات کو آپ جان لیں. سورہ مجادلہ میں اللہ نے فرمایا اور کہا, یہ سرگوشی تو شیطان ہی کی طرف سے ہے تاکہ وہ ان لوگوں کو غم میں مبتلا کرے جو ایمان لائے.
ये जो फुसफुसाहट फुसलाहट दिल में जो बातें वहम और ख्यालात जो आते हैं, अल्लाह फरमा रहा है ये शैतान के तरफ से ही है एक मोमिन को। क्यों करता है ऐसा? वो शैतान ऐसा करके मोमिन को गम जदा करना चाहता है। गम जदा, गम जदा मतलब एक तरह से आम जमाने को डिप्रेस कर देना चाहता है, गमगीन करना चाहता है। तो शैतान के तरफ से वसवसे वसवसों के जरिए मुझे गमजदा करना चाहता है। एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको बात समझने के लिए। मेरे वसवसे की किस्म, मेरा मतलब मैं एग्जाम्पल में अपने आप को डाल रहा हूँ, ये मेरा नहीं है, ठीक है। समझ लीजिए मेरा एक वसवसा है कि मैं ये सोचता हूँ कि मेरे घर से अगर बच्चे निकल जाएंगे तो उनकी मौत हो जाएगी। कुछ लोगों का ऐसा होता है और बस यही ख्याल उनको तंग करते रहता है। अब बच्चे चले गए ना, अब मौत की खबर आती है एक आध की, अब बच्चे चले गए ना मौत की खबर आती है। या दूसरा, अब मैं मर जाता कि मैं मर जाऊंगा तो मेरी बीवी कितना रोएंगी ना मेरे पे, फिर लोग दुकानें बंद रखेंगे मेरे मोहल्ले वाले उस दिन, और खुद ही रो रहा, मतलब खुद ही सोच रहा मौत का, खुद ही रो रहा मौत पे अपनी। ये वसवसा है, ये वसवसा है। क्यों डाल रहा शैतान? अब कितना गमगीन हो जाते हैं ना आप जब अपनी मौत का सोचते, बच्चों की मौत का सोचते, गमगीन। ये वसवसा है, एक्सीडेंट हो जाएगा, उसका पैर तो कट जाता मेरे को ऐसा लग रहा, अब नई बाइक लिए ना ट्रक के नीचे आ जाता मेरे को ऐसा लग रहा, फला किए ना अब ऐसा हो जाता मेरे को लग रहा। ये उससे होता क्या है, आप गमगीन हो जाते, अपसेट हो जाते हैं, डिप्रेस हो जाते हैं। तो ये अल्लाह फरमा रहा है ये सरगोशी, ये फुसफुसाहट, ये वसवसे शैतान की तरफ से ये, ताकि मोमिनों को इन वसवसों के जरिए गमजदा कर दे, डिप्रेस कर दे, अपसेट कर दे, लाइफ जो खुशनुमा है उस खुशनुमा जिंदगी को जो है खराब कर दे, उनकी बर्बाद कर दे। तकलीफ का फैज जिंदगी में एक बार आता है लेकिन खुशियां रोज रहती है, लेकिन ये वसवसे रोज तकलीफ देते हैं। जो गम होता है उस दिन डबल तकलीफ हो जाती, छोड़ते नहीं है, ठीक है। तो ये अल्लाह की तरफ से नहीं, शैतान की तरफ से। फिर फरमाया हालांकि वो अल्लाह के हुक्म के बगैर इन्हें हरगिज कुछ नहीं कर सकता। शैतान भी अल्लाह के हुक्म बगैर लेकिन हरगिज कुछ नहीं कर सकता, कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। और अल्लाह ही पर बस लाजिम है मोमिनों को कि वो भरोसा करें। तो हमारा काम है हम किससे भरोसा करें, अल्लाह पर। इन वसवसों का टेंशन बिल्कुल ना लें। लेकिन आज मैं देखता हूँ अक्सर मर्द और औरतें सिर्फ इन वसवसों में ही परेशान है। रियल लाइफ में दुनिया बिल्कुल जिसको कहेंगे रौनकदार है, लेकिन दिल में अंधेरा भरा हुआ इन वसवसों की वजह से। तो बहरहाल इससे निकलने की हमें जो है बहुत सख्त जरूरत है। आइए आगे बढ़ते हैं। आदम अलैहिस्सलाम को शैतान ने जो पहला काम किया और जिस काम की वजह से क्या किया, जन्नत से निकाल दिया, वो काम क्या था आप सब जानते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम पे सबसे पहले शैतान ने जो काम किया वो क्या था, यही था वसवसा। और इसकी तफसीलात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 20 में फरमाया कहा वसवसा लहुम शैतान, और शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम के दिल में वसवसा डाला। क्या कहा कि आए आदम अगर तुम और तुम्हारी बीवी इस झाड़ का फल खा लेंगे तो क्या होगा, तुम फरिश्ते बन जाएंगे और तुम्हारी हमेशा वाली जिंदगी होगी और ऐसी मिल्कियत मिलेंगी जो कभी खत्म ना होंगी। तो तुम्हारे को ऐसी मिल्कियत मिलेंगी जो खत्म ना होंगी और तुम्हें अल्लाह हमेशा की जिंदगी देगा। क्या करोगे, तो झाड़ के फल खाओगे। तो यहाँ क्या किया शैतान ने, वसवसा डाला। क्या किया, वसवसा डाला आदम अलैहिस्सलाम के दिल में। तो यहां देखिए जन्नत से जब आदम अलैहिस्सलाम निकाले गए, पहला शैतान का तीर जो उनको लगा वो वसवसे के जरिए था। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक सूरत ही नाजिल कर दी अपने आप को हिफाजत करने के लिए वसवसों से, ठीक है। तो वसवसे खतरनाक चीज होती है, बहुत सारे जुर्म जराइम बुराइयां इसी से शुरू होती है। आइए वसवसे का सबब क्या है, तो इसके तीन सबब हम देखेंगे, थ्री रीजंस, बेसिक रीजंस है। जरूरी नहीं है इंसान और उसके समाज उसके हालात से रीजंस चेंज हो सकते हैं, बट मैं जो रीजन लूंगा वो रिलीजियस रीजन होंगे, मजहबी इसके क्या रीजंस है। पहला सबब यह है कि हम सबको दीन के बारे में इल्म नहीं है, या जिसको बोलेंगे दीन के बारे में जहालत, इल्म का उलट जहल होता है। दीन के बारे में जहालत सबसे बेसिक सबसे बड़ा रीजन है कि वसवसे हमारे दिलों में आते हैं। वसवसे आते हैं, अच्छा आना तो फितरत है, शैतान तो करता रहेगा, बट घर कर जाते हैं, बस जाते हैं, रह जाते हैं और उसके मुताबिक जिंदगियां गुजर जाती है, ठीक है। तो पहला जहालत, जहालत सबसे बड़ा सबसे बेसिक रीजन है वसवसों का आने का। और इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह तलबीस अल इबलीस अपनी किताब में लिखते और फरमाते हैं कि सबसे बड़ा जो है दरवाजा जिसके जरिए इबलीस इंसान पर दाखिल होता है वो जहालत है, और वो इस जहालत की वजह से इन लोगों पर गलबा पा लेता है। तो सबसे बड़ा दरवाजा जिस दरवाजे से इबलीस जो है इंसानों पर दाखिल होता है, वो दाखिल होने का दरवाजा जहालत है। मेरी जहालत ही मेरी सबसे बड़ी दुश्मन है, मेरा नॉलेज न होना किसी मसले के बारे में ही मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है, जिसके नतीजे में शैतान आकर मुझ पे हावी हो जाता था। पहला रीजन जहालत। सेकंड रीजन याद रखिए, दूसरा सबब वसवसों का है वो ये है कि ईमान की कमी और अल्लाह पर तवक्कुल की कमी, दोनों एक साथ। और ईमान की कमी से तवक्कुल में कमी आती है, ठीक है,
یا پھر کبھی ایمان کمزور ہوتا ہے اور اس کے علاوہ دوسری صفتیں کمزور ہوتی ہیں. تو ایمان کی کمی اور اللہ پر توکل کی کمی سے وسوسے آتے ہیں, یاد رکھیں. یہ سیکنڈ چیز یاد رکھیں کہ انسان میں ایمان کی کمی ہے اور اللہ پر توکل اس کا کم ہوتا ہے, جبکہ اللہ نے قرآن میں بیان کر دیا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر توکل کرتا اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. لیکن اس کے بعد بھی ہمارے وسوسوں پر ہم کنٹرول نہیں کر پا رہے, چونکہ اللہ پر جو ایمان اور توکل چاہیے تھا وہ نہیں ہوتا ہے. اور تیسری اہم وجہ وسوسوں کی وہ یہ ہے کہ شیطان جو ہے ہم پر حملہ ور ہو جاتا ہے. شیطان ہم پر حملہ ور ہو جاتا ہے, سیٹینک اٹیکس, شیطان کا حملہ ہے. یہ تیسری وجہ, ایک جہالت, دوسرا ایمان کی کمزوری اور اللہ پر توکل کی کمزوری, اور تیسرا شیطان کا حملہ ہوتا ہے. یہ تین اہم ریزن ہیں. اس کے علاوہ بھی اور بھی ریزن ہو سکتے, زمین زمانہ حالات علاقہ اکنامیکل کنڈیشن سماج کے حساب سے چینج ہوتا جائیں گے, ٹھیک. لیکن یہ تین بیسک ریلیجیس ریزن ہیں جس وجہ سے وسوسے ہم میں زیادہ آتے ہیں اور ہم وسوسے مبتلا ہو جاتے ہیں. شیطان بآسانی ہم پہ وسوسے ڈال دیتا ہے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. سب سے پہلا وسوسہ جو آتا ہے انسان کو, یا سب سے خطرناک وسوسہ جو آتا ہے انسان کو, یا سب سے بڑا وسوسہ جس سے میں اور آپ پریشان ہو اٹھتے ہیں, وہ وسوسے سے بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ریزنز معلوم ہو گئے, اب وسوسوں کے ٹائپس اور کچھ باتیں اس میں ایکسپلینیٹری دیکھیں گے. یہ سب سے بڑا وسوسہ ہے جس سے میں اور آپ سب پریشان ہوتے ہیں, اور وسوسہ ہے اللہ کی ذات اور صفت میں آنے والے وسوسے. اور یہ وسوسے سے وہ سب کو اٹیک کرتا ہے. کبھی نعوذ باللہ اللہ کا نام لو تو کوئی تصویریں ذہن میں لانے کی کوشش کرتا ہے, کبھی اللہ کا نام لو تو چیزوں کو ذہن میں لانے کی کوشش کرتا ہے, کبھی اللہ کا نام لو تو غیر اللہ کی تصویریں یا غیر مذاہب کی عبادت کے معبودوں کو لا کے پورٹریٹ کرنا چاہتا ہے آپ کے ذہن میں, اور انسان بہت پریشان ہو جاتا ہے. کبھی اللہ کی صفتوں میں شک ڈالتا ہے, اللہ تو اٹھانے والا ہے لیکن کیا پتا اٹھتا کہ نہیں اٹھتا. تو ہاں قیامت آئیں گے لیکن کس نے دیکھا آئیں گے کہ نہیں آئیں گے. ہاں مرنے کے بعد سوال و جواب ہوں گے لیکن اللہ قادر ہے کہ نہیں قادر ہے, کیا ہونا, اتنے لوگ مرتے ایک ساتھ کیا پتا. شکوک اور شباب, اور انسان ایک دم بکھلا جاتا ہے, ارے ارے نہیں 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 بہت غلط ہو رہا ہے. اور یہ وسوسے بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں, بہت زیادہ آتے ہیں, اور یہ سب سے پاورفل وسوسے تو جس سے مومن ڈرتا ہے, باقی سارے برداشت کے قابل ہوتے ہیں. یہ نہیں ہوتا اللہ کے بارے میں, اللہ کی ذات کے بارے میں. اور یہ وسوسے کے تعلق سے یاد رکھیے ایک بات, یہ سوچ لیجیے اور سمجھ لیجیے, اللہ کی ذات میں غور و فکر, اللہ کی صفات میں غور و فکر کی ہم کو اجازت نہیں ہے. جیسے ہے ویسے ایمان لا لو, ختم فنش, کوئی اس کے بعد دوسری چیز ہے ہی نہیں ہمارے مائنڈ میں. اللہ کی ذات کے تعلق سے یاد رکھیے کبھی بھی کوئی سیکنڈ اوپینین نہیں, کہ اس کی ذات اور اس کی صفت میں غور و فکر کی اجازت نہیں ہے. جو بتایا گیا سن لو سمجھ لو, ختم, آتا پلے میں آتا نہیں آتا مان لو اور ختم, ایمان لا لو اور چھوڑ دو. اس لیے کہ امام مالک رحمہ اللہ سے اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں دیگر سوال ہوئے تو آپ نے کہا استوا کے تعلق سے, اللہ عرش پر مستوی ہوا اس کے تعلق سے جب سوال ہوا تو کہا استوا معلوم. اور یہ ان کا جو خول ہے, یہ ایک طرح کا اصول ہے اللہ کی ذات اور صفات کے تعلق سے. انہوں نے کہا استوا معلوم. استوا کس کو بولتے ہیں؟ عربی میں سب کو معلوم ہے. وکیف مجھول, لیکن اللہ کے بارے میں جب سوال ہوں گا تو مجھول, ہم کو نہیں سمجھ میں آتا کیسا, کیفیت نہیں معلوم. استوا ہے, کیفیت نہیں معلوم, ٹھیک ہے. اور اس کے بارے میں فرمایا کہ اس پر وہ ایمان بھی واجب و سوال عنہ بدعت, اور اس پر ایمان لانا واجب ہے. لیکن استوا کیا ہے ہم کو پتا ہے, اللہ کی ذات کے بارے میں تو کیسا ہے ہم کو نہیں معلوم ہے, ایمان لانا واجب ہے. وہ سوال عنہ بدعت, اور ایسے سوالات کرنا بدعت ہے چونکہ صحابہ نے نہیں پوچھے. تو گویا اللہ کی ذات اور صفت کیسی ہے بس ختم, سوالات مت کیجئے, وہ ایسا ویسا, ہاتھ ہے تو کیسا, دیکھتا ہے تو کیسا, بولتا ہے, یہ کوشچن نہیں. ڈیپتھ میں مت جائیے, جو ہے تقدیر ہے کیسی ہے کیا ہے, ڈیپتھ میں مت جائیے. جو بتا دے گا ٹھیک ہے سمجھ میں آئے ٹھیک ہے, ورنہ ایمان لا لیجیے اتنا کافی ہے. تو پہلا وسوسہ جو آتا ہے جس سے میں اور آپ سب سے زیادہ خوف زیادہ ہوتے ہیں وہ یہ ہے. اب ہم کو کس میں غور و فکر کرنا ہے؟ کائنات میں کیجئے, نیچر میں کیجئے, کائنات میں جو ہے اس میں غور و فکر کیجئے, اللہ کی ذات صفات میں بالکل مت کیجئے. اب کائنات میں تو چھوڑ دیے غور و فکر کرنا, اللہ کی ذات صفات اور پتہ نہیں کیا کیا میں غلو کرتے چلے, ٹھیک. تو ہمیں غور کرنا ہے کائنات کے اندر, اللہ کی ذات میں. آئیے, صحیح مسلم کی روایت ہے, کچھ لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. اب جن کو ایسے وسوسے آتے ہیں ان کے لیے سلوشن اس حدیث کے اندر. کچھ لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے اور پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے دلوں میں بعض دفعہ ایسے خیالات آتے ہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی ان کو بیان نہیں کرنا چاہتا. ایک روایت نے فرمایا ہم میں سے کوئی شخص کوئلہ ہاتھ میں لینا پسند کرتا ہے, جلتا ہوا بیان کرنا پسند نہیں کرتا. ایک روایت نے فرمایا ہم میں سے کوئی شخص جل کے زندہ مر جانا پسند کرتا ہے لیکن یہ وسوسہ بولنا پسند نہیں کرتا. ڈینجرس وسوسے اللہ کی ذات کے بارے میں ہم کو آ رہے ہیں, کیا کریں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہم میں سے کوئی پسند نہیں کرتا کہ وہ ہمیں آئیں. آپ نے پوچھا کیا واقعی ایسے خیالات تم کو آتے ہیں؟ کیا واقعی تم کو ایسے خیالات آتے ہیں؟
ठीक है, तो इन्होंने जवाब दिया हाँ हमें ऐसे ख्याल आते हैं, तो आपने फरमाया और कहा कि ये तो बिल्कुल सरासर ईमान है, ये तो बिल्कुल सरासर ईमान है। आपको बोलेंगे वसवसा और ईमान की बात हो रही, इसका माना ये वसवसा ईमान नहीं होता, वसवसा तो शक है और शक ईमान के उलट है, चूंकि ईमान यकीन है। इसका माना यह है कि वसवसे आ रहे हैं, ठीक, तू उन वसवसों से परेशान हो रहा है कि बताना तुझे पसंद नहीं, कहा ठीक, तो गोया ये ईमान की अलामत है कि मोमिन वसवसों से घबराता है, तो कहा ये ईमान है, वसवसों के अगेंस्ट जो तू सोच रहा है, कह रहे ये तो बहुत गंदे ख्याल आते नहीं होना, ये ईमान की अलामत है। इसलिए मैंने शुरू में कहा ना, चोर आ रहा है तो घर का लॉक खुला मत छोड़ो, अब तो लॉक डबल लगाओ, तो आप वसवसे आ रहे तो नमाज रोजा मत छोड़ो, अब तो ज्यादा और मुस्तैद स्ट्रांग बन जाओ उसके खिलाफ खड़े होने में, इस बात को ज़हन-नशीन कर ले। ये हदीस ये बता रही। आइए दूसरी हदीस, सही मुस्लिम की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया वसवसा क्या है, तो आपने फरमाया ये खालिस ईमान है, मतलब वसवसा ईमान नहीं है, वसवसा जो आता है वो खालिस ईमान की अलामत है, और वसवसा आने के बाद मोमिन की घबराहट कि उसका ईमान ना चले जाए, ये ईमान की अलामत है। यहाँ भी हदीस वाजी हो गई, तो वसवसों से भागो मत, डरो मत, ठीक है। आगे अबू दाऊद की रिवायत में और इजाफी अल्फाज है, अल्फाज ये, हमें आग का अंगारा हाथ में लेना पसंद है लेकिन वो वसवसे को बोलना पसंद नहीं है। बहुत ही डेंजरस वसवसे है, होते कुछ लोग इतने डेंजरस कि दिन में बैठे बैठे रोना शुरू कर देते हैं, घबरा जाते हैं, ये शैतान की तरफ से, डरिए मत, घबराइए मत लेकिन, ठीक है। तो हमें आग का अंगारा लेना पसंद है लेकिन बोलना पसंद नहीं है, तो हम इन ख्यालात को अपनी जबान से अदा नहीं कर सकते, ठीक है। ऐसे भी अल्फाज आते हैं, मतलब इतने डेंजरस वसवसे भी सहाबा को आते थे, लेकिन अल्लाह के रसूल ने कहा कोई घबराओ मत, फिक्र मत करो, ये ईमान की वजह से आ रहा है, तुम उससे अपनी हिफाजत करो। हिफाजत कैसी होंगी इंशाल्लाह आगे बताएंगी, ठीक। इसी तरह इब्ने हिबान की रिवायत है, मां आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती और कहती है बिला शुबा शैतान तुम में से किसी एक के पास आता है। अब देखिए अल्लाह के जात के ताल्लुक से एक जो बड़ा वसवसा है वो वसवसे का क्लेरिफिकेशन इस हदीस में आ रहा है, ठीक है। तो ये हदीस मैं इसलिए बयान कर रहा हूँ कि वसवसे का क्लेरिफिकेशन हो, अभी हदीस में गौर व फिक्र करके नए वसवसे मत पैदा कर लो, पहले ज़रूरी वजाहत कर दे रहा हूँ, क्योंकि बयान नहीं करूँगा तो फिर एक मसला छूट भी जाएगा, और बयान कर रहा हूँ तो एहतियात के साथ बयान कर रहा हूँ कि इसको लेके नए वसवसे मत पैदा करो, ठीक है। एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ, मैं आयशा फरमाती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जो बहुत सारे लोगों को होता है अल्लाह की ज़ात में, उसका जवाब है बिला शुबा शैतान तुम में से किसी एक के पास आता है और कहता है तुझे किसने पैदा किया, किसी एक के पास आके बोलता हु क्रिएटेड यू, किसने पैदा किया तुझे, फिर वो जवाब देता अपने दिल में वसवसा ही है, वो बोलता इसको इसने पैदा किया, फिर वो बोलता है कि उसको किसने पैदा किया, वो बोलता उसको उसने पैदा किया, फिर वो पूछता है शैतान तुझे किसने पैदा किया, वो कहता है अल्लाह ने, शैतान फिर कहता है जमीन और आसमान को किसने पैदा किया, वो कहता है अल्लाह ने, फिर शैतान कहता है अल्लाह को किसने पैदा किया, ठीक है। तो जो कोई इस तरह की बात पाए इसे फौरन कहना चाहिए, ठीक है। तो जो कोई जिसको शैतान ऐसा भयका कि अल्लाह को किसने पैदा किया, उसने फौरन कहना चाहिए आमंतु बिल्लाहि व रसूलिही, ये उसकी दुआ है, आमंतु बिल्लाहि व रसूलिही, ईमान ला अल्लाह पर उसके रसूल पर, जो उन्होंने बताया बस खत्म, मुझे शैतान के जवाब देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि शैतान क्या कह रहा है अल्लाह को किसने पैदा किया। अब इसका लॉजिकल एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ सिर्फ समझने के लिए, अपना कोई मंतिक और ख्यास नहीं लड़ा रहा हूँ, सिर्फ समझने के लिए। अगर कोई ये कहे कि ए को किसने पैदा किया, कोई कहेंगे बी ने, चलो ठीक, बी को किसने पैदा किया, कोई कहेंगे सी ने, चलो ठीक, सी को किसने पैदा किया, तो कोई कहेंगे डी ने, चलो ठीक, लेकिन कोई ना कोई तो एक होगा ना जिसको किसी ने पैदा नहीं किया, वही अल्लाह की जात है। आप कहे कि इसको किसने पैदा किया, तो उसने किया, उसको किसने, साइकिल कहीं ना कहीं जाके तो फुल स्टॉप होंगी, समथिंग तो होंगी, कुछ ना कुछ तो होगा जो सबसे पहले अनक्रिएटेड अनबॉर्न होगा, बगैर पैदा किया गया, बगैर किसी के बनाया हुआ होगा, और वही जात को अल्लाह कहते हैं। तो वसवसे का लॉजिकल जवाब भी दे दिया और हदीस में दुआ भी बता दिया आमंतु बिल्लाहि व रसूलिही, फिनिश, खत्म। आप कोई सोचने की जरूरत नहीं, हम हमें बहुत डर लग रहा, हमें कोई ऐसे ख्याल आ रहे, फुला हो रहे, शैतान की तरफ से, हका लिए उसको अपने से दूर, अल्लाह और रसूल पे ईमान की बात कीजिए और आगे बढ़ जाइए, हो गया ये। तो ये बड़ा वसवसा होता है, ठीक है। अब इस वसवसे का इलाज कैसा करें, चूंकि स्पेशल वसवसा था इसका इलाज यहीं रख देता हूं मैं, बाकी सारे वसवसों का इलाज आखिर में एक साथ रखूंगा, चूंकि अकीदे के बारे में, बाकी सारे आमाल के बारे में, इबादत के बारे में। तो पहला इस वसवसे का इलाज मैं और आप कैसा करेंगे उसका हम कुरान हदीस से देखते हैं। पहला आमंतु बिल्लाहि व रसूलिही, ये दुआ पढ़ेंगे। पहला आमंतु बिल्लाहि व रसूलिही, ये दुआ पढ़ेंगे जब भी अल्लाह की जात और उसकी सिफत में वसवसा आए, बुरे ख्याल आता है। दूसरा सूरह इखलास की तिलावत करेंगे। तीसरा काम करेंगे शैतान मर्दू से अल्लाह की पनाह मांगेंगे, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, शैतान मर्दू से अल्लाह की पनाह मांगेंगे। चौथा अल्लाह ताला की
پناہ مانگ کر اس قسم کے خیالات کو رک جانے کے لیے اپنے نفس کو بھی آمادہ کریں گے کہ اب خیال مت لاؤ تم بار بار، یہ جہاں اللہ میں پناہ بھی مانگ لی تو اپنے نفس کو بھی کہیں نہ کہیں روکیں گے. پانچواں، ہم اس مریض سے سوال کریں گے یا سوال پوچھا جائے گا، کیا تو یہ بات مانتا ہے جو شیطان تیرے دل میں ڈال رہا ہے؟ یقیناً وہ کہیں گا نہیں. جب نہیں مانتا ہے تو اس کا مطلب ایمان ہے، مانتا نہیں نا پریشان ہونا، تو یہ ایمان ہے. ٹھیک. چھٹی چیز یاد رکھی وہ یہ ہے کہ اس ایسے خیالات کو دفاع کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں. ساتویں چیز، بہت زیادہ فکر مند اور ڈپریس نہ ہو ایسے خیال سے. اگر بہت زیادہ ہی آ رہے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دے، لیکن بہت پریشان نہ ہو، اس کا سلوشن ہے. اور آٹھواں، بار بار اس کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیں، تھوڑی دیر بعد نکل جاتی. جیسا ایک ہاتھ پہ آپ کو زخم لگا، آپ بار بار سوچتے ہیں تو وہاں دھکا لگتے رہتا ہے، چھوڑ دیجئے، تھوڑی دیر بعد آپ بولتے ہیں نہیں اب محسوس نہیں ہو رہا. کچھ چیزیں ہوتی ہے تو شیطان کو جتنا آپ سوچ رہے ہیں وہ اتنا آپ کو تکلیف دے رہا ہے. تو یہ اس کا ایسے وسوسے کا علاج تھا. اب آئیے، وسوسے نیک لوگوں کی آزمائش ہے. وسوسے نیک لوگوں کی آزمائش ہے. نیک لوگوں کو شیطان وسوسوں کے ذریعے جو ہے آزماتا ہے، اس بات کو آپ جان لیں. ٹھیک ہے، جو ہے اس تعلق سے جو باتیں آتی ہیں وہ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان کر دی اور فرما دیا کہ بے شک اللہ تعالیٰ میری امت کے دلوں میں پیدا ہونے والے خیالات سے درگزر کرتا ہے جب تک کہ ان خیالات کو بیان نہ کرے یا اس پر عمل نہ کر لے. تو پتہ چلا خیالات آتے ہیں، شیطان مومنوں کو تکلیف دیتا ہے اور مومنوں کے لیے ایسی چیزیں آزمائش بن جاتی ہے. اس چیز کو ہم ذہن میں رکھیں. ٹھیک. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی کبھار جو ہے شیطان جو ہے بندے کے دل میں اللہ کے تعلق سے بدگمانی ڈالتا ہے، اور یہ بدگمانی کے ذریعے وسوسے شروع کرتا ہے. بدگمانی کیسی؟ اللہ تجھے کبھی نہیں بخشیں گا، ارے تیرے دل میں تو ایمان ہی نہیں ہے کہ تو تیرے کو وسوسے نہیں آ رہے. ابھی حدیث سنا نا تو نے، ایمان سے وسوسے آتے ہیں، تیرے دل میں تو ہے نہیں، کبھی تیرے کو وسوسہ نہیں آیا. ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے تیری موت جو ہے کفر پہ ہونے والی ہے، خاموخہ ڈال رہا ہے، تیری موت دیکھ کفر پہ ہونے والی، تو تب عبادت کر لے، تو مرے گا تو کافر ہی مرے گا، اب آدمی گھبرا رہا ہے. اسی طرح کبھی وہ کرتا ہے تیری توبہ اللہ قبول ہی نہیں کرتا، آدمی بولتا نہیں کرتا، کرتا ہے تو پھر کہاں ہے اس کا ریسیپٹ، کہاں ہے جواب، کہاں ہے اس کا؟ آدمی بولا ارے کیسا معلوم کرو میری توبہ قبول نہیں ہوئی. ٹھیک. اسی طرح کرتا ہے تیری اطاعت اور بندگی کا تیرا کیا فائدہ، اگر وہ نوٹ نہیں ہوا تو آخر میں، اگر اللہ نے بول دیا تو نے کچھ نہیں کیا تو کیا کریں گا. یہ ساری چیزیں نا امیدی والی بھرتا ہے. ارے تو نے کب سے دعائیں مانگی؟ ہاں بہت مانگی نا، سنا کہ اللہ نے ایک بار بھی کہے کوئی چکر میں جا رہا ہے، یہ نہیں سنتا اللہ. ٹھیک ہے. اس کے لیے تو کفر کر، بدعت کر، جب سنے گا تیری بات. تو اس طرح کی نا امیدیاں اللہ کے تعلق سے ڈالتا ہے، یاد رکھیے. اسی لیے پہلی چیز، وسوسوں میں مبتلا لوگ اور عام لوگ اللہ کے تعلق سے حسن ظن، اچھا گمان رکھے، تو وسوسے بہت حد تک کنٹرول ہو جاتے ہیں. اب وسوسوں کی دوسری قسم، بڑی قسم، اور میجورٹی آف وسوسے ایسے ہی آتے ہیں اللہ کی ذات کے بعد. اب سیکنڈ جو پوائنٹ ہم دیکھ رہے ہیں، جو میجر وسوسے آتے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ وسوسے طہارت میں آنے والے وسوسے، اور اس سے بہت سارے لوگ پریشان. طہارت، پاکیزگی، چاہے وضو ہو، غسل ہو، اس کے بعد جس کو ہم کہیں گے طہارت سے ریلیٹڈ جو بھی ایشوز ہوتے ہیں، چاہے وہ طہارت جنابت سے ہو، حیض کی وجہ سے ہو، نفاس کی وجہ سے ہو، یہ وسوسے آتے ہیں. اور الا ماشاء اللہ کچھ لوگ ہی ان وسوسوں سے بچ پاتے ہیں. الا ماشاء اللہ، دعویٰ نہیں کر رہا ہوں، چیلنج نہیں کر رہا، لیکن الا ماشاء اللہ. اور آج کے جدید دور میں ہائیجین کے نام پر یہ وسوسے تو ایسے ہو گئے بالکل بادلوں کے سر پہ بس بھرے. ہائیجین، صاف صفائی، ہم بہت صاف لوگ ہیں، پاک لوگ ہیں. کیسے صاف؟ روز گھر کو دھو کے نکالتے. ارے لوگ پانی نہیں، مر رہے پیاس سے، نہیں نہیں نہیں، صفائی تو ضروری ہے. اچھا کیا گندگی ہوتی ہے آپ کے گھر میں؟ گندگی، اتنے بڑے بڑے مکھی بڑھ جاتے ہمارے پاس آ کے. تو مکھی کی گندگی کیا شرعی ناپاکی ہے؟ ٹھیک ہے اسے بیماریاں ہو سکتی، لیکن کیا شرعی ناپاکی ہے؟ نہیں نہیں بھائی، وہ تو ہمارا دل اس کے بغیر نہیں لگے گا. ایسی زمین پہ نماز پڑھنا دل نہیں بولیں گا، ایسی زمین بیٹھنا دل نہیں بولیں گا، ایسی زمین کھانا دل نہیں بولیں گا، ایسی جگہ جانا دل نہیں بولیں گا، پھلاؤں گا پھلاؤں. یہ پرابلمس پاکیزگی والے ہیں، صفائی والے. اکثر وساوس عقیدے کے بعد جو سیکنڈ فیز ہے وہ طہارت میں آتے ہیں. اور طہارت میں کیوں آتے ہیں اس کی وضاحت بھی کر دیتا ہوں، چونکہ طہارت چابی ہے ساری عبادتوں کی. طہارت ہوں گی تو نماز ہوں گی، طہارت ہوں گی تو حج ہوں گا، ہے نا، ناپاک حالت میں حج نہیں ہوں گا. تو طہارت بیس ہے. تو شیطان کبھی بھی بنیادوں پہ اٹیک کرتا ہے، ٹھیک ہے، برانچ سے نہیں کرتا ہے، جڑوں پہ کرتا ہے. عقیدے پہلے خراب کرتا ہے تاکہ عقیدہ خراب ہوگا تو اعمال کرتے رہے کتنے کرنا، اللہ قبول نہیں کرنے والا. تو یہاں جب فرسٹ فیز میں عقیدے پہ کیا الحمدللہ آپ بچ گئے، تو سیکنڈ فیز پہ اترتا ہے، بولتا عبادت تو سڑا کے رہوں گا، اسی خراب کر کے رہوں گا، بیکار کر کے رہوں گا. پاکیزگی والا ایک ایک الگ الگ لوں گا، ان شاء اللہ اس میں ایکسپلینیشن دیتا جاؤں گا. ٹھیک ہے.
طہارت کے معاملے میں یاد رکھیں آنے والے وسوسوں کو ہر ممکن کوشش کرے کہ روک لے، ورنہ یہ بہت ہانی کارک اور گھاتک ثابت ہوتے ہیں، بہت زیادہ انجریس ثابت ہوتے ہیں آپ کے آگے کی زندگی کو، یہ بات بتا دوں۔ ٹھیک ہے، اسی طرح شیطان بدعت کے تعلق سے وسوسے ڈالتا ہے کہ بدعت کر لے تو یہ اچھا ہے۔ ایسا ایگزامپل میں اس کا اگر دوں تو بعض لوگوں کو یہ گمان ہوتا ہے، یہ خیال ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مد میں وضو کیا اور ایک سا میں غسل کیا، ایک مد پانی میں وضو کیا اور ایک سا پانی میں غسل کیا۔ ایک مد پانی ہوتا ہے 450 ملی لیٹر سے لے کر 500 ملی لیٹر، آدھا لیٹر یا اس سے کم کو کہتے ہیں ایک مد عربی میں، اور ایک سا ہوتا ہے 2250 ملی لیٹر سے لے کر 2500 ملی لیٹر کے بیچ میں، مطلب پونے سوا دو سے لے کر ڈھائی لیٹر پانی میں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آدھے لیٹر سے کم میں وضو کیا اور ڈھائی لیٹر سے کم میں غسل کیا، اور یہ غسل جنابت کیا، ایسا غسل جو ہم بستری کی وجہ سے واجب ہو جاتا ہے، غسل جناب جس میں جڑوں تک پانی جانا ضروری ہے۔ اب شیطان کیا وسوسہ ڈالتا، سنیے، 500 ml میں کوئی وضو ہوتا کیا؟ تو کھول نل، کھول فل پریشر سے، سر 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 سر، کہاں سے ہوں گا 500 میں؟ جیسے ہی آپ نے یہ سوچا 500 میں وضو نہیں ہوتا، شیطان نے اچک لیا، بس مار لیا بازی اس نے اس دن، چونکہ اس نے آپ کو یہ بتایا رسول نے جو وضو کیا وہ غلط تھا، 500 میں ہوتا ہی نہیں، 13 نہیں ہوا، تو گویا رسول نے غلط کیا۔ سمجھ رہے آپ گڑبڑ کیا ہوتی ہے، غلوز کا پرابلم کیا ہے، سمجھ رہے آپ؟ تو وہ یہ کرتا ہے۔ تو بعض لوگوں کو بدعت میں بڑا اطمینان آتا، بدعت کیسے، وضو کرنے بیٹھے ہیں پوری ٹاکی خالی ہو گئی لیکن ابھی وضو چل ہی رہا ہے، چل ہی رہا ہے، چل ہی رہا ہے، اور وضو ایسا کہ کپڑے بھی غسل لے لیے اور آنکھ بھی غسل لے لیا لیکن وضو چالو ہے، ابھی وضو چالو، پورا بھیگ گیا لیکن وضو ختم نہیں ہوا۔ تو گویا یہ اعلان کرتا ہے یہ وسوسوں کا مریض کہ شریعت نے جو بتایا نا 500 ml میں نہیں ہوتا بھائی، آدھے لیٹر میں یہ ضروری ہے، اور بدعت کو وہ دین سمجھنے لگتا ہے۔ اور جو لوگ اگر 500 ml میں وضو کر لے تو بولتا ہے ایسے گندے لوگ ہیں 500 ml میں وضو کرتے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادتی اور کمی دونوں میں وضو اتنے ہی پانی سے کیا، زیادہ استعمال نہیں کیا، اسی لیے میں نے کہا نا اللہ ماشاء اللہ ہی کچھ لوگ بچے ان وسوسوں سے، طہارت والے چلی غلطی سے کوئی پانی زیادہ خرچ کر دیتا وہ تو اسراف میں ہے، لیکن یہ وسوسے کی وجہ سے کرتا ہے کہ اتنے کم میں نہیں ہوتا تو وہ غلو کر رہا ہے اور شریعت نے بدعت کر رہا ہے۔ ٹھیک، تو بہرحال کچھ لوگوں کا گمان ہوتا ہے کہ اتنے میں وضو نہیں ہو سکتا ہے، حالانکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا۔ ٹھیک ہے، اور اتنے 500 ml میں تو ان کا صرف ہاتھ دھلتا، خالی ہاتھ دھلتا ہے نا، ہاتھ بھی کیسا دھوتے ہو، ناخنوں کے اندر پانی ڈالتے، پہلے ہاتھ دھونا ہے نا، بہت ضروری ہے، گیلا نہیں سوکا نہیں چھوٹنا، پھر ملتے بیٹھا یہاں، مل رہا ہی مل رہا ہے، ابھی چل رہا ہے اس کا، پانی چالو ہے، چونکہ وضو کا مسئلہ ہے بھائی، نبی نے وضو کیا، ایسا ملتے بیٹھے کہ ناخنوں کو اس کو، تو ابھی تو 500 ml میں تو ہاتھ بھی نہیں دھلتا ہے، پہلا ہاتھ ہی مشکل سے دھل جائے تو بڑی بات ہو جائیں گی۔ ٹھیک، یہ حالت ہے۔ آئیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بات آتی ہوئی کہ آپ نے فرمایا کہ جو 3 دفعہ سے زیادہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وضو کیا، وضو میں کم سے کم ہر اعضاء کو وضو کیا، اعضاء کو کتنے بار دھونا ہے، کم سے کم 1 بار، اور زیادہ سے زیادہ 3 بار، وسوسوں کے مریض 30 بار سے تو آگے دھوئے بغیر اس کو اطمینان نہیں آتا، کم از کم 1 بار، زیادہ سے زیادہ 3 سے زیادہ کرے تو کیا، سن لیجیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو 3 دفعہ سے زیادہ دھوئے گا وہ میری نافرمانی کرے گا اور وہ ظالم ہوں گا، جو 3 بار سے زیادہ وضو میں چیزوں کو دھوئیں گا وہ نافرمانی کریں گا میری اور ظالم ہوں گا۔ تو وسوسوں کے مریض جن کو یہ وسوسہ ہے کہ وضو کم پانی میں نہیں ہوتا، آج سے ہی شروع کر دیں گے، پانی لو ایک چھوٹے اس میں 500 ml میں اور اتنے میں ہی وضو کرنا آج سے، اور شیطان کے منہ پہ ایک جی کو تماشا دینا زور سے کہ تیرے یہ وسوسے آج میرے سامنے اب نہیں چلیں، کسی بھی مسئلے میں نہیں چلیں گے انشاءاللہ، یہ جواب کے بغیر کام نہیں ہونے والا، بات یاد رکھ لیجیے۔ ٹھیک ہے، تو لہٰذا اس لیے کہ یہ ظلم ہے اپنی نفس پر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہے، اور نافرمانی کر کے وضو کر کے کوئی اپنی عبادتوں کو اللہ سے قبول نہیں کرا سکتا، یہ میرا دعویٰ ہے۔ ٹھیک ہے، آئیے اسی طرح صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے ایسا کوئی عمل کیا جس کا حکم ہم نے نہیں دیا تھا وہ مردود ہے، وہ رد کر دیا گا روز قیامت۔ تو نبی نے 3 سے زیادہ نہیں دھویا، تم بھی 3 سے زیادہ اپنے اعضاء کو نہیں دھو سکتے، نہیں دھو سکتے۔ اب کچھ 500 میں ہوتا ہے کیا، آج ان شاء اللہ فجر کا کریں گے یا تہجد پڑھیں گے تو 500 ml کر کے دیکھ لو، بالکل ہو جاتا ہے، بالکل ہو جاتا ہے، کوئی اس میں دو رائے نہیں۔ آپ اتنا اتنا لے کے پھینکیں گے تو نہیں ہوں گا، لیکن اتنا سا چلو بھر لیا ہو گیا، یہ ہو گیا، یہ
چلو بھر لیا کلی، چلو بھر لیا ناک میں، چلو بھر لیا سب ہو جاتا ہے، میں کہتا ہوں 500 میں بالکل مکمل ہو جائیں گا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ہی کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جو اضافہ کریں گا شریعت میں اس کا عمل مردود ہے، یہ بات بھی یاد رکھیں۔ جابر رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں کہ وضو کے لیے ایک مد پانی کافی ہے اور غسل جنابت میں ایک سا پانی کفایت کرتا ہے۔ ایک آدمی نے ان کی یہ بات سن کر کہا مجھے تو پانی کی یہ مقدار کافی نہیں ہے، اتنا تو میرے کو نہیں پڑتا۔ جابر رضی اللہ عنہ کو بڑا غصہ آ گیا اور غصے میں آ گئے اور ان کا چہرہ متغیر لال ہو گیا، چڑ گئے ہوگی کیسی بات کر رہا، نبی کا ہوا تیرا کیسا نہیں ہوتا، تو متغیر ہو گیا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا جو تجھ سے بہتر تھا اور تیرے سے زیادہ گھنے بال والا تھا اس کا تو وضو غسل اتنے میں ہوگا، تیرا کیسا نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخر وقت تک آپ بڑے گھنے بال والے تھے، داڑھی میں بھی گھنے بال تھے اور سر کے بال بھی گھنے تھے، تو کہا تجھ سے گھنے بال والے کے یہ ہو گیا کہ غسل جنابت اس نے کر لیا 2.5 لیٹر میں اور وضو کر لیا 500 ml میں، تیرا کیسا نہیں ہوتا، پھر بہت غصہ آیا ان کو، سمجھ رہا؟ تو یہ غلو ہو جائیں گا، اس سے بچنا ہے۔ اگر یہ نہیں بچے تو طہارت کے بعد شیطان جو بڑھتا ہے نا وہ سیدھا نماز پہ اٹیک کرتا ہے، طہارت میں کھینچ لیا، فرسٹ اسٹیپ ہلاک کر دیا آپ کو، وسوسوں پہ حاوی ہو گیا، نیکسٹ اس کا ٹارگیٹ آپ کی نماز، نماز کی رکعتیں اور آپ کے سجدے ہوں گے، بات آ رہی ہے آگے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ تو پہلے اس میں اپنے آپ کو بچانا ہے ہم کو، یاد رکھیں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح شیطان انسان کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے، ٹھیک ہے، کہ بیت الخلاء میں زیادہ دیر بیٹھے رہے، پیخانے میں، تو کہ زیادہ دیر بیٹھیں گا بالکل فریش ہو کے نکلیں گا، تو ایک ایک خطرہ پیشاب کا نکال دے، فلاں کر خام وخواہ بٹھائیں گا، اور یہ ایسا مقام ہے جہاں بیٹھ کے پوری پروگرامنگ بھی کرتا رہتا آپ کو، چونکہ وہ اچھی جگہ تو ہے نہیں، اللہ کا ذکر تو ہو نہیں سکتا، تو زیادہ دیر بٹھائیں گا۔ اس کے بعد جب استنجا کے لیے پیشاب کے لیے جائیں گے، نہانے کے لیے جائیں گے، لمبن ہلائیں گا، استنجا پیشاب کے لیے جائیں گے تو لمبی دیر تک بیٹھنے کا حکم دیں گا، اسی طرح وہ بولیں گا ابھی وضو لمبا کر، ابھی وہ ہے، استنجا آرام سے کر، اور نتیجہ یہ ہوگا کہ فرض نماز چھوڑ گئی، کہ تو ان کا وضو چل رہا ہے، طہارت ہی چل رہی ہے نا، ایک بار پانی ڈالے اطمینان نہیں ہو رہا، پھر کھڑے ہو پھر بیٹھے، پھر ایک بار پانی، پھر اطمینان، پھر کھڑے بیٹھے، پھر ایک بار پانی، پھر کھڑے رہ کے بیٹھے، نہیں پھر پانی پانی پانی، حالت یہ کچھ لوگوں کی کہ طہارت کو جا کے آئے تو پورے ایسے ہلکان ہو کے نکلتے باہر، پانی ڈال ڈال کے پریشان، اگر بیت الخلاء پیخانے کے لیے چلے گئے تو دھو دھو کے پریشان، اتنے ہوتے ہیں کہ ریشز ہو جاتے ہیں، باڈی چھل جاتی ہے، ہاں مجھے پتا ہے، بلکہ کچھ لوگ اتنا غلو کرتے ہیں کہ کپڑے کا استعمال کرتے ہیں، پہلے کپڑا استعمال کرتے ہیں، کپڑا پھینکتے ہیں، پھر ٹشو استعمال کرتے ہیں، ٹشو پھینکتے ہیں، ٹشو کے بعد پانی استعمال کرتے ہیں، پانی سے مطمئن نہیں ہوتے، دھوتے بیٹھے رہتے ہیں، یہ وسوسے ہوتے ہیں، اس کی لمٹ نہیں ہے میرے بھائیو، غور سے سنی میری بات، اس کا مریض جب پھنس جاتا ہے ان وسوسوں میں تو وسوسے آپ کو کہیں کا نہیں رہنے دیتے ہیں، یہ وسوسے اتنا مجبور کرتے ہیں آپ کو کہ آپ مجبور ہو جاتے ہیں کہ پیشاب اور پیخانہ آنا آپ کو برڈن لگتا ہے کہ کیا ہو گیا، اللہ آپ مجھ پر رحم کرے، اب کہاں سے 2-500 لیٹر پانی ملے گا، اتنا لمبا طہارت کرنا ہے میرے کو، تو پیشاب جانا چھوڑ دیتا ہے، پیخانوں میں جانا چھوڑ دیتا ہے، مخصوص پیخانے اور پیشاب خانوں میں جاتا ہے، چونکہ اس کو اتنا اطمینان لگتا ہے۔ شیطان کے اس وسوسے سے پہلے جھٹکے میں بچیے، آپ وضو میں پانی کم کر دیجیے، ان شاء اللہ باقی سب کنٹرول ہو جائے، شیطان کو موقع مت دیجیے اس میں، یاد رکھیے، اور وہ پھر آپ کی نمازیں چھوڑا دیتا ہے، عبادتیں خراب کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس وسوسے کا علاج کیا ہے وہ بھی بتا دیتا ہوں۔ فقہ کا ایک اصول ہے، فقہ کا ایک اصول ہے، اصول کیا ہے؟ شک کے ساتھ یقین زائل نہیں ہوتا، شک کی وجہ سے یقین ختم نہیں ہوتا۔ اگر مجھے شک ہے کہ زمین پاک ہے یا ناپاک ہے تو یہ زمین پاک ہے، شک کی وجہ سے زمین ناپاک نہیں ہوں گی۔ اگر مجھے شک ہے کہ یہ پانی پاک ہے کہ ناپاک ہے تو شک کی وجہ سے پانی ناپاک نہیں ہوں گا، پانی پاک ہے۔ شک کسی چیز کو ناپاک نہیں کر سکتا، شک کی وجہ سے یقین زائل نہیں ہوتا، شک کی وجہ سے یقین کو آپ ختم نہیں کر سکتے۔ ہاں یقین ہو کہ اس میں پیشاب گرا، اس میں پیخانہ تھا، اس میں کتے نے منہ ڈالا، اس میں یقین ہو تو الگ بات ہے، شک کی نہیں، کھلا پانی ہے تو کتے نے منہ ڈالا ہوں گا، نہیں، شک کے بنیاد پہ نہیں، یقین کی بنیاد پہ بات نہیں، کیونکہ شک کسی یقین کو زائل ختم نہیں کر سکتا، مٹا نہیں سکتا۔ یہ رول آپ یاد رکھ لیجئے، انشاءاللہ زندگی سکون بھری ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ وسوسے ختم ہو جائیں گے، زندگی انشاءاللہ آسان ہو جائیں گی، ورنہ دھوتے دھوتے ہاتھ پیر منہ کلیاں کرتے کرتے، سر کے مسا کرتے کرتے زندگی گزر جاتی ہے۔ ایسا مریض جب نہانے کو چلا جاتا ہے تو پورا خاندان پریشان ہوتا ہے کہ اب 2 گھنٹے تو باہر نکلنا نہیں ہے، اس نے 2 گھنٹے کے ساتھ ساتھ پانی لاؤ پانی لاؤ پانی لاؤ پانی لاؤ۔ اب گھر میں ٹاکی اوپر ہے تو سمجھ میں آتا، اب ٹاکی نہیں ہے تو لے جا کے دیتے جاؤ دیتے جاؤ دیتے جاؤ، نہارا نہارا۔ اب اس کا پرابلم کیا ہوتا ہے معلوم آپ کو؟ یہ تو چلو اگر کنوارا تھا تو تھک جائیں گا، شادی ہونے کے بعد اگر بیوی سے ہم بستری کریں گا تو کرنا چھوڑ دیں گا، کیوں؟ تو اس کو معلوم ہے اس کو 10-10 گھنٹے تو نہانا پڑے گا، تو اس ڈر سے بیوی سے قریب بھی نہیں جائیں گا، بولیں گے نہ کو تمہارے قریب اس لیے نہیں آتا، میرے کو نہانے کو بہت ٹائم لگتا۔ اس کی سکون کی زندگی شیطان ختم کر دیں گا اس عمل سے،
یہ معمولی وسوسہ نہیں ہے، مذاق مت لیجیے، یہ جب شروع ہوتا ہے نا برباد کر دیتا زندگی انسان، اس کی فیملی لائف ڈسٹرب کر دیتا، اس کے بچوں کو ڈسٹرب کرتا، اس کی فیملی ڈسٹرب، اس کی بیوی ڈسٹرب، اس کی طلاقیں ہو جاتی ہے، چونکہ بیوی بھی اکتا جاتی ہے کہ پانی لاؤ کہاں سے بھر بھر کے، اس کو دوں کہاں سے، بس نہا رہا ہے تو نہا ہی رہا ہے، دھو رہا ہے تو دھو رہا ہے، وضو کر رہا ہے تو ایک ایک گھنٹہ وضو کر رہا ہے، سب پریشان کر، کام ہے کچھ، اب کام کے بیچ میں طہارت کو جانا ہے تو اس کو معلوم آدھا گھنٹے سے پہلے میں نکلوں گا نہیں باہر، تو کام چھوڑ دیتا ہے، لوگوں سے ملنا چھوڑ دیتا ہے، جاب میں دل نہیں لگتا ہے، تھوڑے دن بعد ریموٹ لوکیشن پہ اکیلا پڑا رہتا ہے وسوسوں کی وجہ سے۔ تو فوراً کنٹرول کیجیے ان وسوسوں کو، یاد رکھیے، ٹھیک ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، جب کوئی آدمی آپ سے فرمایا اپنے پیٹ میں محسوس کرے، مطلب وہ جو میں نے کہا نا وسوسے، شک کسی حقیقت کو، یا جس کو ہم کہیں گے یقینی چیز کو نہیں ہٹا سکتے، اس کے تعلق سے حدیث ہے یہ، صحیح مسلم کی روایت ہے، جب آدمی اپنے پیٹ میں ہوا محسوس کرے، ایسا لگ رہا کہ ارے وضو کر کے گڑبڑ ہو گئی، اور ایسا ہوتا ہی ہے، وضو کر کے اٹھو کہ گڑبڑ شروع ہو جاتی، ہوتی نہیں، وہ شیطان کا طہارت میں نہیں پکڑ سکا تو اب یہاں پکڑتا وضو میں، ارے وضو ٹوٹ گیا، آپ سمجھ کر رہے، اب شک، شک جو میں نے کہا نا شک کسی یقین کو ختم نہیں کرتا، اس لیے حدیث رکھ رہا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب کوئی آدمی وضو کر کے اٹھتا تو پیٹ میں ایسا لگتا کہ ہوا خارج ہوگی، گیس پاس کر دیا اس نے، اب سنیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے اس کو اشکال پیدا ہوتا ہے، شک پیدا ہو جائے کہ اس کے پیٹ میں ہوا خارج ہو گئی، ٹھیک ہے، یا نہیں، تو ایسا آدمی وضو کے لیے مسجد سے نہ جائے، دوسرا وضو نہ کرے، ایسا آدمی مسجد سے باہر نہ جائے یا دوسرا وضو نہ کرے، کب تک، جب تک کہ دو چیزیں نہ ہو جائے جو یقین کراتی ہے کہ یہ چیز ہوئی، آواز نہ سن لے یا بدبو نہ آ جائے، جب تک اس کا وضو باقی ہے، اسی حدیث کی بنیاد پہ میں نے کہا، اور فقہ کا اصول ہے کوئی شک کسی یقین کو زائل نہیں کرتا، یہ شک ہو رہا ہے وضو ٹوٹا، حدیث میں وضو جب تک نہیں ٹوٹا جب تک یقین نہ ہو جائے، اور یقین کے لیے دو ہی چیزیں، ہوا خارج ہوئی نہیں، دو ہی چیزیں ہو سکتی، فرسٹ پروف جو ہو سکتا ہے آواز سن لے، سیکنڈ پروف ہو سکتا ہے بدبو آ جائے، ورنہ وضو آپ کا باقی ہے، نماز پڑھیں گے آپ، مسجد سے نہ جائے، چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد سے باہر نکلنے کو منع کیا، کہا اسی وضو سے نماز پڑھو، اب شک کے بنیاد پہ وضو نہیں کرنا آیا ہوگا، شک کے بنیاد پہ لمبے لمبے وضو پانی سے کرنا ہے، اور اس کے بعد وضو ٹوٹا بول کے بھی آپ کو نہیں کرنا ہے، یہ بات بھی حدیث میں کلیئر ہوگی، اس کی وضاحت انشاءاللہ میں آگے اور لوں گا، ٹھیک۔ اب آئیے وسوسے، یاد رکھیے اسلام نے بہت آسانیاں کی ہیں، وسوسے انسان کو سختیاں کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، انہیں میں سے ایک وسوسہ دور کرنے کے لیے یاد رکھیے، جو وضو کے وقت ہوتا ہے، وضو کے وقت ایک وسوسہ کیا آتا ہے، آپ وضو کر کے اٹھ گئے، وضو کر کے اٹھنے کے بعد وسوسہ آتا ہے پیشاب کا خطرہ نکل گیا، یہ مردوں کو زیادہ ہوتا ہے عورتوں کے بہ نسبت، ایسا وضو کر کے طہارت کر کے اٹھا، ارے پیشاب کا خطرہ نکل گیا، ابھی یقین ہے یا شک ہے، اگر شک ہے تو اوپر والی حدیث لاگو ہوں گی، جب تک یقین نہ ہو جائے کوئی ایکشن نہیں لینا ہے آپ کو، دوبارہ جانا ہی نہیں پائیں دال، بہت سے لوگ طہارت خانے سے باہر نکلتے پھر اندر پھر باہر پھر اندر، چونکہ اس کو شک ہوگا، پھر باہر پھر اندر، تو لوگ بولتے بھیا تو بیٹھ جا اندر آرام سے، یہ ڈیڈیکیٹڈ تیرے لیے طہارت خانہ ہے، تم کر کے نکلو تو ہوں گا، اور وہ کئی بار کرنے کے بعد بھی مطمئن نہیں ہوتا، جب تک کہ کوئی پیچھے سے نہ چلائے کیا لگا ہے اتنی دیر سے، چل نکل باہر، ہاں جا رہا بھیا، اور وہ نماز نہیں پڑھتا، پھر گھر چل جاتا، بولتا ہے میرے کو ابھی بھی شک ہے، پیشاب کا خطرہ نکلا ہی ہوں گا، اب اس کو کیسے دور کیا جائے، یہ وسوسہ ہے، اس کے دور کرنے کی طریقہ کیا ہے میں آپ کو بتا دوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آپ کا خود کا بھی کام تھا، یہ مستحب بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی پیشاب کرتے تو شرمگاہ پر پانی ڈالتے اور چھینٹے مارتے، چھینٹے شرمگاہ پہ پانی ڈالا طہارت ہو گئی، اور اوپر کپڑے پہ چھینٹے مارتے، اب آپ نے کپڑے پہ چھینٹے مارا، جب بھی آپ طہارت کو جا کر وسوسہ ہو تو کریے، نہیں تو ضرورت نہیں ہے، پانی کے چھینٹے مارنا، اب آپ نے کپڑے پہ چھینٹے مارے، اب تھوڑی دیر بعد شیطان نے خیال لایا پیشاب کا خطرہ نکلا، تو آپ کو معلوم ہے آپ نے پہلے اس کو گیلا کر دیا پانی سے، پیشاب ہونا ضروری، تھوڑی پانی ہو، سمجھ رہا، شک دور ہو جاتا ہے، کیسے، اٹھنے کے بعد لگتا نا پیشاب نکلا تو آپ پانی مار لو، جب نکلا تو کیسا لگتا، ٹھنڈا لگا تو ہوتا ہے نا، کچھ محسوس ہوتا ہے، جب وہ محسوس ہو رہا ہے تو آپ کیا سوچیں گے پھر، نہیں نہیں یہ تو پانی کی وجہ سے ہو رہا ہے، پیشاب سے نہیں ہو رہا، تو یہ شک دور ہو جائے، چونکہ اکثر کو ایسا ہوتا نہیں ہے، شیطان ایسا شک لاتا ہے، کیوں لاتا ہے اور اس کا طریقہ کیا ہے، میں وہ پوری حدیث رکھوں گا، وہ کیسے شک پیدا کرتا ہے، اس کا طریقہ، اس کا حربہ کیا ہے اس میں، ٹھیک، لہٰذا اب آپ کو پیشاب کرنے کے بعد شک ہو رہا ہے یا شک ہوتا ہے تو بار بار طہارت نہیں کرنا ہے، اٹھنے کے بعد کپڑے پہ پانی کے چھینٹے مارنا ہے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، آپ کو شک ہوتا تھا ایسا تو آپ پانی مار کے اٹھتے، اور اتنا پانی مارتے کہ لوگ کہتے کہ آپ کا پیجامہ گیلا ہو جاتا، تو آپ پانی ماری، پانی مارنے سے شک کی گنجائش پوری ختم ہوگی، نماز میں کوئی وسوسہ نہیں آئے گا، ارے تیرا تو پیشاب نکل گیا، ارے تیرا تو پیشاب نکل گیا، ارے تیرا تو پیشاب نکل، کچھ وسوسہ نہیں، اور آیا بھی تو بولنا چل نکل جا پانی ہے، چل نکل جا پانی ہے، چل نکل جا پانی ہے بولنا، چونکہ پہلے سے گیلا ہے نا پانی سے، تب پیشاب ہے پانی ہے سمجھ میں نہیں آئے گا، تو یہ وسوسہ، ٹھیک، اسی طرح ہم دیکھتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب پیشاب کرتے
تو وضو کرتے اور جو ہے چھینٹے مارتے. دوسری روایت میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا گیا پیشاب کیا آپ نے اور اپنی شرمگاہ پہ چھینٹے مارے, تو کپڑے پہ بھی مارتے اور شرمگاہ پہ بھی چھینٹے مارتے. یہ کام کیجیے, عبداللہ ابن عمر ایسے ہی کرتے تھے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے اور کہتے ہیں بعض ساتھیوں نے شکایت کی کہ وضو کے بعد اپنے کپڑے کو گیلا محسوس کرتے ہیں, ایسا لگتا ہے. تو آپ نے انہیں فرمایا اور یہ مشورہ دیا کہ جب پیشاب کرے تو اپنی شرمگاہ پہ چھینٹے مار لے, جب چھینٹے مار لیں گے تو وسوسہ انشاءاللہ ختم ہو جائے. ٹھیک ہے, تو یہ پیشاب میں آنے والا وسوسہ بھی ختم ہو گیا. ٹھیک, اب وضو کے وقت جو ہے چھینٹے دینے کے بڑے فائدے ہیں, لیکن یہاں ایک وضاحت ضروری ہے, وہ یہ ہے ہر بار وضو کے لیے طہارت کرنا ضروری نہیں ہے. بہت سارے لوگوں کو غلط فہمی ہوتی ہے, جب بھی وضو کرتے طہارت کو جاتے, ضروری نہیں. ضرورت ہے تو جاؤ, نہیں ہے تو مت جاؤ. کچھ لوگ فجر میں اٹھتے ہیں اور بولتے ہیں فجر میں اٹھنے کے بعد جب تک پیخانہ نہیں ہوا تو میں نماز کو نہیں جاتا. کیوں؟ تو بولے وہ پیٹ صاف نہیں ہوا, گندگی کیسے جائیں گے نماز کو. ارے بھیا اندر ہے ابھی, وہ باہر نہیں نکلی. جب باہر نکلی تو گندگی کہلائیں گی, جب تک اندر ہے تو میرے ساتھ ہے وہ, سمجھ رہے آپ. لیکن عجیب و غریب ان کے وہم شبہات ہوتے ہیں. ٹھیک, اس کو بھی دور کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بے شک وضو کا ایک شیطان ہے. اب وضو وسوسے سے کیوں آتے ہیں؟ اس کا ایک اسپیشل شیطان ہے. وضو کا ایک شیطان ہے جس کا نام ولحان, اس کا نام ہے, اس شیطان کا نام ہے ولحان. اور آپ نے فرمایا پس تم پانی کے وسوسوں سے بچو. وضو کا ایک خاص شیطان ہے جس کا نام ولحان ہے, بس تم پانی کے وسوسوں سے بچو. یہ شیطان بولتا اور دھو اور دھو, وضو نہیں ہوا, یہ سوکھا رہ گیا, وہ سوکھا رہ گیا, غسل نہیں ہوا, پانی میں ڈبکی لگا کے بھی نکلا تو بولتا نہیں ہوا, اور دھو اور یہ کر اور فلاں کر اور ایسا کر. یہ ولحان ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, پڑھیے انشاءاللہ یہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ شیطان خاص آپ کو ایسا کرتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح غسل جنابت کرنے کے لیے یاد رکھیے بہت سارے لوگ جو آدھا آدھا ایک ایک گھنٹہ لگا دیتے ہیں. عام غسل تو کرتے, چونکہ انہوں کیا ہوتا ہے وسوسہ ہوتا ہے, شک آتا ہے. ٹھیک ہے, اور باہر نکلنے کے بعد بھی شک میں مبتلا ہوتے ہیں, غسل ہوا یا نہیں ہوا, اور اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ اگلی بار انشاءاللہ اچھا کروں گا. مطلب ان کو نہ غسل پہ یقین ہے, غسل پہ نہیں ہے تو پھر عبادتیں کمزور ہو, عبادتیں کمزور ہوگی تو انسان تھوڑے دن سے اسلام سے دور ہوتا, چونکہ وہ پریشان ہو جاتا ہے غسل اور یہ تمام چیزوں سے. یاد رکھیے, ٹھیک ہے, تو اس میں بالکل اس کو ضرورت نہیں سوچنے کی. بہت سارے شادی شدہ لوگ ایسے وسوسوں میں آ کے زندگی اپنی برباد کر لیتے ہیں, ان کی بیویاں چھوڑ کر چلے جاتی ہیں, چونکہ یا تو وہ دور رہتے ہیں یا تو پھر ایک بار ہم بستری کریں تو کہیں کہیں دن ناپاک سمجھتے ہیں اپنے آپ. ٹھیک ہے, یہ مسئلہ ہوتا ہے. عبداللہ رضی اللہ ان کے تعلق سے ایک حدیث مروی ہے. حدیث اس طرح سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد رضی اللہ ان کے پاس سے گزرے تو ان کو وضو میں زیادہ پانی استعمال کرتے ہوئے پایا, تو فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے سعد یہ کیا ہے, یہ اسراف کیسا؟ تو انہوں نے کہا کہ جواب دیا کہ وضو میں بھی کیا اسراف ہے, کیا وضو میں بھی اسراف ہوتا ہے؟ تو آپ نے کہا ہاں, اگر تو جاری نہر کے پاس بھی بیٹھا ہے تو وضو میں کم پانی استعمال کر, چونکہ وضو میں بھی اسراف ہے. وضو میں زیادہ پانی استعمال کرنا اسراف ہے, اگر ندی کے بازو بھی ہے تو اتنا ہی پانی استعمال کرنا ہے, کم سے کم جس کا معنی ہے. سمجھ رہے آپ, تو یہ بات کو ہم خاص طور سے, ورنہ وہ شیطان ولحان آ کے بہکاتا ہے. ٹھیک, اسی طرح وضو اور غسل میں پانی کا اسراف سے ہمیں بچنے کا حکم دیا گیا, ورنہ یہ شیطان ہمیں جو ہے بہکاتا ہے. یاد رکھیے, اسی طرح بہت کم لوگ ہیں جو پانی کے استعمال میں ان وسوسوں سے بچ پاتے ہیں, اس لیے میں نے شروع میں کہہ دیا تھا بہت کم لوگ ان وسوسوں سے بچ پاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے فرمایا تھا جب ایک اعرابی نے مسجد نبوی میں پیشاب کر دیا تھا تو آپ نے کیا فرمایا تھا, اس کے اوپر ایک ڈول پانی ڈال دو. کیا کیا تھا اس نے, خطرہ نہیں, پورا پیشاب کر دیا تھا. کیا فرمایا, مسجد دھو کے نکالو, مسجد صاف کر کے نکالو, ٹینکر بھر پانی ڈالو, کنواں پورا لا کے پلٹا دو. مسجد نبوی میں کیا فرمایا, ایک ڈول پانی فنش, ایک ڈول پانی فنش. ٹھیک ہے, آئیے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے خشک منی کے بارے میں کہا کہ اس کے اکھاڑ دے, اس کا کپڑا ناپاک نہیں ہوتا ہے. منی اگر سوکھ جائے کپڑے پہ لگ کر آپ اس کو اکھاڑ دے تو آپ کی نماز بالکل درست ہے, اس کا دھونا ضروری نہیں, اس کا دھونا ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب میں حوالے اور تفصیلات نہیں رکھنا چونکہ ایک ایک جملہ میرا ایک ایک حدیث اور اس کی تفصیلات میں جائیں گا. ٹھیک, خشک منی کو اکھاڑ دے کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک, اپنے ناخن سے کھرچ سکتے ہیں آپ اور اس کے بعد نماز کو جا سکتے ہیں, اس پہ پانی لگا کے, کوئی دھونا اس کے لیے ضروری نہیں. جوتے کے بارے میں فرمایا کہ زمین پہ صرف رگڑ لو, دھول سے پاک ہو جاتا ہے, اس کو دھونے کی ضرورت نہیں. کسی بھی قسم کی کتنی بھی گندی غلاظت رکھو, خالی مٹی پہ رگڑ لو, جوتا پاک ہو جاتا ہے. ہمارے پاس اگر کسی کے جوتے پہ کچھ لگ گیا تو وہ جوتے کو دھو کے فینائل مار کے سینٹ مار کے اس کے بعد ہی مطمئن نہیں ہوتا, ارے یار بہت گندا لگا تھا اس کو, ابھی مطمئن نہیں مجھ سے. ٹھیک, تو کہا صرف رگڑ لو, رگڑ لو, صرف رگڑ لو, ختم, فنش, صاف پاک. ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے عورت کی چادر کے بارے میں جب سوال ہوا, جو راستے سے نکلتی ہے اور نالی آ جاتی ہے اور وہ چادر نالی میں بھیگ جاتی ہے, تو کہا اس چادر کو دھونے کی ضرورت نہیں, اسی چادر سے نماز پڑھ سکتی ہے, چونکہ جب وہ چادر نالی سے نکلتی ہے دھول میں جاتی ہے اور مٹی اس چادر کو پاک کر دیتی ہے. دیکھ رہے ہیں, ہمارے پاس تو ایک چھینٹا اڑ گیا تو جا کے پورے کپڑے بدل دیں گے اور موقع ملے تو کپڑوں کو جلا بھی دیں گے. پکو بہت گندا چھینٹا تھا, کہہ کا تھا کہ سمجھ میں نہیں آ رہا. یہاں کیا فرما رہے آپ سب,
لڑ بھی جائے گندگی میں سے گزر بھی جائے تو پھر سوکھے میں جائیں گا نا، ضرورت نہیں پھر بدلنے کی، اسی میں نماز بھی ہو سکتی ہے۔ ٹھیک، آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ بچی اگر پیشاب کر دے، لڑکی پیشاب کر دے تو کہا کہ پانی سے نچوڑ لو، کپڑے بدلنے کی بھی ضرورت نہیں، خالی نچوڑنا کافی۔ ہمارے پاس بچی پیشاب کر لے، بچہ کر لے تو بابا بابا بابا، وہ کپڑے بدلیں گا، پھر جا کے نہائیں گا، 200-400 لیٹر پانی ڈالیں گا، دھولیں گا، اب اچھا لگا۔ خالی نچوڑ لینا ہے، خالی جب پیشاب لگا کافی ہے۔ لڑکا اگر پیشاب کرے تو پانی چھڑک لینا ہے خالی، چھوٹا جو ابھی کھاتا پیتا نہیں، اتنا بھی کافی ہے۔ دیکھیے اسلام اتنا آسان ہے۔ ٹھیک ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ایک چرواہے سے، جب آپ کے ساتھ ایک صحابی جا رہے تھے اور ایک جگہ پانی پینے کی باری آئی تو ایک تالاب تھا، تو چرواہے سے ایک شخص نے جو صحابی تھے کہا، اے چرواہے کیا اس میں درندے پانی پیتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے چرواہے جواب مت دینا، اگر پینا ہے تو پی لو، نہیں تو خاموشی سے چلو، پوچھو مت کون پیتا کیا کرتا۔ ہوتا ہے نا صاحب، ہم کہیں سے جا رہے ہیں، اب کوئی پیاس لگی، اب پہلے کے جیسے زمانہ تھوڑی، مطلب ابھی جیسے زمانہ ہے بوٹلیں ہر جگہ ملتی پانی کی، ویسے تھوڑی تھا۔ اب گاؤں سے گزر رہے تالاب ہے، اب تالاب میں پانی پی لے تو لوگ کیا بولتے ہیں، اب تو تالاب میں پانی پی رہا بیٹا، اس میں بھینسا تیرتی ہوں گی، اس میں بھینسوں کو نہلاتے ہوں گے، بھینسا پیشاب بھی کرتی ہوں گی، بھینسا پیخانہ بھی کرتی ہوں گی، انسان کتنے پیشاب کرتے ہوں گے، لوگ کیا کیا لا کے ڈالتے ہوں گے فلاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو کسی نے پوچھا، اے چرواہے کیا اس میں درندے منہ ڈالتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، چرواہے جواب مت دینا، صحابی سے کہا پینا ہے تو پیو، نہیں تو چلو یہاں سے۔ جو دکھ رہا ہے فیصلہ دکھنے پہ ہوں گا، فیصلہ شک کے اور گمان کے بنیاد پہ نہیں ہوں گا کون کیا کیا کرتا ہے، سمجھ رہے؟ ہمارے پاس کچھ لوگ ہوتے ہیں سفر کرتے ہیں ٹرین میں، ایک بھی نماز نہیں پڑھتے، کیوں؟ ٹرین کے طہارت خانے، کون کون آتا ہوں گا، کیا کیا کرتا ہوں گا، وہ سب ٹھیک ہے، دکھ کیسا رہا ہے، فیصلہ دکھنے پہ ہوں گا، فیصلہ کیا کیا ہوا اس پہ نہیں ہوتا ہے شریعت میں۔ اب نماز کہاں پڑھوں گا؟ سیٹ پہ، سیٹ کتنی گندی رہتی، کیسے میلے کچیلے سوتے، فلاں ہوتا، ابھی کیسی دکھ رہی، لیکن ابھی کیسی دکھ رہی، اس پہ حکم دیا جائے گا، یہ کیا ہوا ہوں گا، کیسے ہوتا ہوں گا، لوگ کیا کرتے ہوں گے، فیصلے اس پہ نہیں ہوتے اسلام میں، ظاہر پہ فیصلے ہوتے ہیں، سمجھ گئے؟ حدیث انہی کی طرف، اور ایسی کئی روایتیں اور کئی باتیں بہرحال موجود ہیں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، ایک وسوسہ یہ بھی آتا ہے انسانوں کو کہ سبھی لائن سے کچھ نکل گیا، آگے پیچھے کے راستے سے کچھ نکل گیا، بس خامخواہ پیشاب نکل گیا، عورتوں کو دوسرے خیالات آتے ہیں اس کے برعکس، ہوا نکل گئی، پیخانہ تو نہیں نکل گیا ہوں گا، یہ تو نہیں ہو گیا ہوں گا فلاں، یہ کنٹینیوس وسوسے ہوتے ہیں، یاد رکھیں۔ ٹھیک ہے، تو اس کو بھی نکالنے کی ضرورت ہے۔ عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی گئی کہ نماز کے دوران آدمی کو خیال گزرتا ہے کہ اس کے پیٹ میں کوئی چیز خارج ہو گئی ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ نماز نہ توڑے یہاں تک کہ آواز جب تک نہ آئے یا بو نہ آئے، جب تک نماز نہ توڑے۔ تو شک کی بنا پر وضو نہیں ٹوٹتا، شک کی بنا پر سبیلین سے کچھ نکلا یہ سوچنے سے آپ کا نہ وضو ٹوٹا نہ غسل ٹوٹا، اس بات سے آپ مطمئن ہو جائیے، یاد رکھیے۔ ٹھیک ہے، اور اسی طرح آپ نے کیا فرمایا، بے شک شیطان تم میں سے ایک آدمی کے پاس آتا ہے، اور اس وقت آتا ہے جب وہ نماز میں ہوتا ہے، اور نماز میں ہوتے وقت وہ اس کے پیچھے کے راستے پہ جاتا ہے، پیچھے کی شرمگاہ پہ، اور وہاں ایک بال توڑ لیتا ہے، تو انسان کو ایسا لگتا ہے کہ اس کی ہوا خارج ہوئی، جبکہ اس نے کچھ دوسرا کام کیا، وہاں بال توڑ لیتا ہے، بال کو کھینچتا ہے، حدیث میں آتا ہے بال پکڑ کے کھینچتا ہے یا توڑ لیتا ہے، تو آدمی کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وضو ٹوٹ گیا، سو آدمی نماز سے نہ پھرے یہاں تک کہ آواز نہ آ جائے یا بدبو نہ سونگ لے۔ تیسری ابو داؤد کی روایت نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کے پاس شیطان آئے اور کہے تیرا وضو ٹوٹ گیا ہے، تو تو اس سے کہنا، تو جھوٹا ہے، میرا وضو نہیں ٹوٹا۔ اب جواب دینا ہے آپ کو، یہ بات یاد رکھیے، جو وسوسے ایسے آتے ہیں نا اس کو جواب دیجیے، نہیں ٹوٹا، نہیں ہوا، آپ لوگ کیا بولتے، نہیں ہو گیا ہوں گا، میں جواب دیجیے شیطان کو۔ ٹھیک ہے، آپ نے فرمایا، اس کو بول تو جھوٹا ہے، پھر فرمایا، اور نماز سے نہ نکلے جب تک کہ اپنی ناک سے بو محسوس نہ کرے یا آواز دے۔ شک کے بنیاد پہ نہیں ٹوٹتا وضو، نماز کچھ نہیں ٹوٹتی، یہ بات یاد رکھیے، میں یہ بتانا یہ چاہ رہا ہوں۔ مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت ہے، اس کو غور سے سنیے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، وہ شک کیوں ہوتا ہے، اس کا ریزن یہاں ہے، آپ نے فرمایا، بے شک شیطان بندے کو خیال ڈالتا ہے کہ اس کی نماز خراب ہو گئی، جب اسے لاچار کر دیتا ہے، جب وہ دیکھتا ہے کہ یہ تو نماز نہیں توڑا، تو اس کے دبر میں پھونک مارتا ہے، بس اسے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہوا خارج ہو گئی، وضو ٹوٹ گئی، تو اس کا وضو نہیں ٹوٹا جب تک کہ آواز نہ سن لے یا بو نہ سونگ لے، پھر شیطان اس کے سامنے سے آتا ہے، پیچھے سے تو کچھ نہیں کر سکا، سامنے آتا ہے، خاموخہ کھینچتا ہے تاکہ بندے کو ایسا لگے شرمگاہ سے کچھ نکل گیا اور وہ نماز توڑ دے۔ پھر آپ نے فرمایا، شرمگاہ سے کوئی چیز نکلی ہے، لہٰذا بندہ نماز سے نہ نکلے یہاں تک کہ یقین نہ ہو جائے کہ شرمگاہ سے کچھ نکلا۔ شک کے بیسس پہ نہ نماز ٹوٹتی، نہ روزہ ٹوٹتا ہے، نہ نماز دہرانے کی ضرورت ہے، نہ روزہ دہرانے کی ضرورت ہے، نہ رکعتوں کو خاموخہ سجدے سہو کرنے کی ضرورت ہے، کچھ نہیں، سمجھ رہا؟ ٹھیک ہے، تو یقین ہونا ضروری ہے، اسلام میں ڈاؤٹ کے لیے کوئی اسپیس نہیں ہے، کوئی خلا نہیں۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔
گندگی کو روندنے کا وسوسہ. گندگی روندنے کا سمجھ رہا, پیشاب پہ سے گزر گئے, پیخانے پہ سے گزر گئے, گندے کپڑوں پہ سے گزر گئے, وسوسہ. اب وہ گندگی میں سے جراثیم اڑ رہے ہوں گے, اڑ کے میرے کپڑوں کو چپک گئے, لپڑ گئے ہوں گے, اب جا کے اتارنا ضروری ہے, نہاؤں گا نہیں تو نماز نہیں پڑھ سکوں گا, فلاں فلاں عبادتیں چھوڑ رہا ہے, سب کچھ چھوڑ رہا ہے. یہ وسوسے کی کیا حقیقت ہے وہ دیکھتے ہیں. صحابہ تابعین تبع تابعین میں بہت سارے لوگوں سے یہ عمل ثابت ہے کہ وہ مسجد کو پیدل جایا کرتے, پیدل جاتے وقت ان کے پیروں کو غلاظت لگتی اور اس کے بعد بھی وہ پیر نہیں دھوتے نماز میں داخل ہونے سے پہلے. وضو کر کے گھر سے نکلتے, ننگے پیر جاتے, غلاظت لگتی, لیکن مسجد جانے کے بعد کوئی بھی صحابی تابعین پیر کو نہیں دھوتا. کیوں نہیں دھوتا وہ بھی دیکھ لیتے, چلیے صحابہ سے پوچھتے ہیں کیوں نہیں دھوتے تھے بھائی آپ. چلیے آئے آگے حدیث دیکھتے ہیں. امام ابو داؤد اور امام ترمذی رحمہ اللہ ایک روایت کرتے ہیں, عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے ایک روایت کرتے ہیں کہ ہم گندی چیزوں کو روندنے سے وضو نہیں کرتے تھے. مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں ہم گندی چیزوں کو روندتے تھے اور اس کو روندنے سے پیر میں آنے سے ہم وضو نہیں کرتے تھے. کیوں نہیں کرتے تھے؟ چونکہ گندی چیز پیر کو لگی, آگے بڑھے, دھول پیر کو لگے, چونکہ ننگے پیر جا رہے نا, دھول اس گندگی کو پاک کر دیتی, فنش. اتنا ہی یاد رکھیے, اس میں آگے بڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں. اسی طرح علی رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ وہ بارش میں ننگے پیر نماز کو جاتے اور کیچڑ میں سے گزرتے, لیکن مسجد میں داخل ہونے کے بعد پیر نہیں دھوتے. ہاں یہ الگ بات ہے, ہماری مسجدوں میں چٹائیاں وغیرہ ہے وہ گندی ہو جائیں گی, مسجد نبوی میں مٹی ہوا کرتی تو وہاں ایشو نہیں تھا, جیسے ہی کیچڑ میں سے نکلے مسجد میں آئے مٹی لگ گئی پاک ہو گئے, تو وہ پیر نہیں دھوتے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے اس آدمی کے تعلق سے سوال کیا گیا جو گندگی کو روندتا ہے, تو آپ نے فرمایا اگر گندگی خشک ہے تو اسے کوئی حرج نہیں, اور اگر گندگی گیلی ہے تو صرف اسی چیز کو دھوئے باقی چیز کو نہ دھوئے. مطلب گندگی گیلی ہے اور وہاں لگی ہوئی ہے جانے تک مسجد میں, تو صرف اتا پار دھوئیں گا, پورے اس کو دھونے کی ضرورت نہیں. اب ہم میں سے کسی ایک کے پیر کو کچھ لگ جائے تو لگیں گا, وہ جھاوا لے کے گھستے بڑھے رہیں گا, بس گندگی لگی, بہت گندا تھا, یہ تھا وہ تھا, اور جس کی گندگی لگی اس پہ لعنت کرتے رہیں گا, اس کی لعنت ہو ان پر جو راستوں میں کرتے, لعنت ہو, ارے چھوڑ دو یار, ہو گیا چلو چھوڑو, ٹھیک ہے, لعنتیں کرتے بیٹھتا ہے, ٹھیک. اسی طرح جو ہے ایک واقعہ آتا ہے, عمران بن حضیر یہ فرماتے ہیں کہ وہ جو ہے ابو محلز جو ہے رحمۃ اللہ علیہ, ان کے ساتھ جمعہ کی نماز کے لیے مسجد کی طرف آ رہے تھے, تو راستے میں خوش گندگی دیکھی, خوش گندگی, سوکا ہوا گوبر لیت وغیرہ ہوتی نا گندگی, خوش گندگی ہوئی تھی, تو انہوں نے اس کو روندا, پیروں سے روندا, اپنے پیر سے چورا کیا, اور فرمانے لگے یہ تو صرف ایک راکھ ہے, اب اس سے کچھ نہیں ہوتا, اور پھر مسجد گئے اور بغیر وضو کے نماز پڑھی, مطلب وضو کر کے نکلے تھے, کہا یہ تو خشک ہو گیا نا, اب اس سے کوئی گندگی نہیں ہوتی, اس کے پیر کے لگنے سے کچھ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے ابن عمر رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ وہ مینا میں جاتے, خوش گوبر اور خوش خون, جانور ذبح ہوتے تھے نا, خوش گوبر اور خوش خون سے گزرتے تھے, مسجد میں داخل ہوتے تھے اور بغیر پیر دھوئے کے نماز پڑھتے تھے. آپ بولیں گے ارے انہجی نہیں دکھ رہا, گندا دکھ رہا, گندا نہیں بے خوفوں, ہماری ذہنیت گندی ہے, صحابہ سے پاک لوگ دنیا میں نہیں گزرے ہیں, ان سے زیادہ متحر لوگ, ان سے زیادہ مقدس لوگ, ان سے زیادہ عظمت والے لوگ, ان سے بڑے اولیاء اللہ نہیں گزرے دنیا میں. جب وہ کر سکتے ہیں اور ان کا عمل ہے تو ہم اور اب کیا ہے. وہ انہجک نہیں تھے, تم نے ہائجین کے نام پہ اپنی نفس سے ظلم کیا اور تم شیطان کے وسوسوں میں پھنسے ہوئے ہو کہ ذرا سا گندگی لگی دھوتے بیٹھا ہے, سوکھا گوبر لگ گیا دھوتے بیٹھا ہے, کام وخا ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی سنن کے اندر ایک جو ہے واقعہ نقل کرتے ہیں اس عورت کا, جو عورت جو ہے بنی عبد اشعل کی رہنے والی تھی, وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہا مسجد کا راستہ بدبودار گندگی والا ہے, پیشاب اور پیخانہ ہوتا ہے اس, بدبودار گندگی, تازہ ہے اس کا مطلب سمیل بھی آتی, بدبودار گندگی والا راستہ ہے, جب ہم وضو کرنے کے بعد وہاں سے گزرے تو کیا کریں, مطلب وہ پیروں کو لگ جاتی ننگے پیر, چونکہ اکثر صحابہ کو چپل نہیں تھی پہننے کو, ننگے پیر رہتے تھے, تو ہم کیا کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیا اس کے بعد پاک مٹی تمہارے پیروں کو لگتی ہے؟ تو کہاں, تو پھر کہا راستہ نہیں ہے, وہ کہتی کہ ہاں, انہوں نے جواب دیا کہ خشک مٹی ہم کو لگ جاتی ہے, تو آپ نے فرمایا کہا وہ اسے پاک کر دیتی ہے, کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ تمہاری چادر کو نہ تمہارے پاؤں کو. اب ہمارے پاس تو راستے میں اگر تھوڑا سا کیچڑ لگ گیا, گندگی بھی نہیں, کوئی بدبودار گندگی بھی نہیں, کیچڑ, تو بس لگے دھونے, اب نماز کا وقت بھی ہو گیا تو آدمی بولا اب میں گھر جا کے پہلے پیر دھوؤں گا, سیٹسفائی ہو جاؤں گا کہ پیر صحیح دھلا تو جاؤں گا, اب گئی ظہر, گئی عصر, گئی مغرب, کوئی بات نہیں, گھر آ کے پھر جناب پیر گھس گھس کے دھوئیں گے, پہلے جوتے کو جو ہے دھو کے سکنے ڈالیں گے, تب بولتے اب اچھا لگا اب نماز پڑھتا ہوں. یہ شیطان نے آپ کو وسوسے ڈال کے عبادت سے دور کر دیا, اور یہ اس کی چال ہے. صفائی کا وسوسہ, کپڑوں کو بار بار بدلنا خامخواہ, خامخواہ صاف کرتے رہنا,
برتن صاف کو اور صاف کرنے کا وسوسہ، الماری جمع کے پھر نکال کے پھر جماؤں، کچن کو جمع کے پھر نکال کے پھر جماؤں، دھلے برتن کو پھر دھلا ہوتا ہے گندگی ہوں گی، کسی کے ٹوائلٹ کو یوز مت کرو، پتا نہیں کیسا کیسا کیا کیا کرتا ہوں اندر جا کے تو میرے کو نہیں جمتا، اپنا ٹوائلٹ پرائیویٹ اور الگ ہونا، ٹرینس کے ٹوائلٹ یوز مت کرو، ایروپلینس کے ٹوائلٹ یوز مت کرو، پبلک باتھ روم میں تو جائے مت، وہاں جانے سے تو پتا نہیں ایک مہینہ نہانا پڑے گا جب صاف ہوتا انسان ہے نا، تو وہ آدمی کبھی پبلک ٹوائلٹ نہیں جاتا، ٹرینس میں نہیں جاتا، کسی گھر میں نہیں جاتا، کسی کے پاس نہیں جاتا، کسی سے ہاتھ نہیں ملاتا، چونکہ ہاتھ ملانے والے کو یہ سوچو تھی انہیں کیا کا اور کہاں کا ہاتھ ڈالا ہوں گا، کہ اب میں نے ہاتھ ملا لیا اس سے اب وہ ذرا سی میرے کو چپک جاتے گی، اب میرے کو کیا ہو جاتا، کہ تو ہاتھ ملانا چھوڑ دیتا ہے، تھوڑے دن میں یہ آدمی سماج سے کٹ کے اکیلی زندگی گزارتا ہے، یہ ہوتا ہے یاد رکھیے، شروعات بہت چھوٹے سے ہوتی لیکن بڑھتا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح امام حفص رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ وہ مسجد گئے، مسجد پہنچ کر میں نے پانی کی طرف گیا تاکہ میں پاؤں دھو لوں، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمایا پاؤں نہ دھو، تو نے گندگی کو روندا اور اس کے بعد پاک مٹی کو روندیا، جس سے وہ مٹی نے تیرے پاؤں کو پاک کر دیا اور انہیں ان کو پیر دھونے نہیں دیا۔ وہ دونوں آئے پیدل، گندگی میں سے آئے، مٹی لگی، اب امام حفص جا کے پیر دھونا چاہتے ہیں تو ابن عمر کہہ رہے ہیں کہ نہیں پیر دھونے کی ضرورت نہیں ہے، جب ہم گندگی میں سے گزرے صاف میں مٹی سے ہم پاک اور مٹی نے اس پیر کو پاک کر دیا، دھونے کی ضرورت نہیں، انہوں نے ویسی نماز پڑھی، ٹھیک ہے۔ نماز کی جگہ کے بارے میں وسوسہ، کیونکہ وہ پاکیزی والا وسوسہ جس کو ہوتا ہے نا، بہت سارے لوگ نماز کی جگہ پہ جا نماز بچھانے کی بات بھی مطمئن رہتے جگہ صاف ہے یا نہیں، تو جگہ کے بارے میں رول کیا ہے، جو دکھتا ہے اس پہ مانا جائے گا، اب یہاں کتنے کتے لوٹے اس سے کوئی مسئلہ نہیں، ابھی کیا دکھ رہا ہے، دس از سم تھنگ، یہ اب صاف ہے تو صاف، نہیں نہیں کتے آئے ہوں گے، بلی آئی ہوں گی، نہیں یہ کیا ہوں گا، انہیں وہ کیا ہوں گا، فلاں ہوں گا، ایسا ہوں گا، ویسا ہوں گا، فلاں ہوں گا، ایسی عورت گئی ہوں گی، ویسی عورت گئی ہوں گی، فلاں ہوں گا، یہ گرا ہوں گا، وہ ٹپکا ہوں گا، وہ لگا ہوں گا، وہ چپکا ہوں گا، میری نماز تو نہیں ہوتی ہے، آپ وسوسے کے شکار ہیں۔ ظاہر پہ دیکھیے، اچھا ظاہر گندا ہے، گندے پہ کیا ڈالنا ہے آپ کو، جانماز، جانماز جہاں ڈال رہے وہ بھی پاک ہونا، ارے رے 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 رے، پھر جانماز کہہ کو ڈال رہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مٹی پہ نماز پڑھتے، پتھر پہ پڑھتے، جب مٹی اور پتھر پہ گندگی ہوتی تو اس پہ کچھ کپڑا ڈالتے، اب کپڑے کا ڈالنے کا وجہ پاکیزگی ہے، ہمارے پاس ہوتا نا جانماز کے بغیر نماز ہی نہیں پڑھتے، جانماز نہیں ہوتا، رکو رکو نماز کو کیسے کھڑے ہو رہا ہے فرشی پر، احترام نہیں ہوں گا، جانماز لا کے درے، جب جگہ پاک ہے تو وہاں جانماز نہیں بچھائی جائیں گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مٹی میں نماز پڑھی، ریت پہ نماز پڑھی، اور آپ نے کیچڑ میں بھی سجدہ کیا، گیلی مٹی میں نماز پڑھی آپ نے، پھر ہم کون سے ان سے زیادہ اعلیٰ اور افضل ہے بھائی، کہ ہم کو جانماز کے بغیر نماز نہیں ہوتی، ہم کون سے ان سے زیادہ پاک ہے بھائی، جو ہماری جو ہے نماز نہیں ہو رہی اور وہ جگہ پاک نہیں ہمارے لیے، جبکہ نبی نہیں پڑھی ویسی جگہوں پہ نماز، اس بات کو ذہن نشین کر لے، یہ ایک وسوسہ ہوتا ہے۔ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی چٹائی پر نماز پڑھی جو چٹائی لوگوں کے زیادہ چلنے کی وجہ سے میلی ہو گئی تھی، پوری کالی ہو گئی تھی، اور اس پہ آپ کو نماز پڑھتے دیکھا، ٹھیک ہے، ہمارے پاس تو ذرا دھول رہی تو ارے نہیں صاف کرو، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، کنکر پہ نماز پڑھی، مٹی پہ آپ نے نماز پڑھی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جہاں گندگی کا پختہ یقین ہو وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز نہیں پڑھی، پختہ یقین، یقینی بات ہو ایک الگ بات ہے، لیکن ہمارے پاس صرف شک کی بنیاد پہ نمازیں نہیں پڑھتے۔ بخاری کی روایت، آپ نے فرمایا میری امت کے لیے ساری زمین مسجد بنا دی گئی ہے اور پاک بنا دی گئی ہے، جس جگہ بھی میری امت کے فرد کو نماز پا لے، مطلب وقت ہو جائے وہاں پڑھ لے، میری امت کے لیے ساری زمین مسجد اور پاک بنا دی گئی ہے، جہاں چاہے پڑھ لے۔ اب جب تک ناپاکی ثابت نہیں ہوں گی پوری دنیا پاک ہے، پوری زمین پاک ہے اللہ کی، سمجھ رہے، یہ رول کو آپ یاد رکھیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ جو ہے فرماتے ہیں کہ کتے مسجد نبوی میں آیا کرتے، ٹھیک ہے، کتے مسجد نبوی میں آ جایا کرتے تھے، اور ان دنوں کوئی صف یا جو ہے بچھونا بھی نہیں تھا، مطلب مسجد نبوی میں کتے آ جاتے تھے، چونکہ مسجد کو کوئی فینسنگ بہت اچھی نہیں تھی اور صف وغیرہ میں کوئی چادر وہ نہیں تھی، مٹی پہ نماز پڑھتے تھے صحابہ شروعاتی دور میں، اور کتے آیا اور جایا کرتے تھے، لیکن ان کتوں کو ایسے کوئی صحابہ یہ نہیں سوچ رہے میں سجدہ کیسا کروں کتا آئے گا، نہیں، جو ظاہر ہے اس پر فیصلہ کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ ہیلتھ اور ہائیجین نے ہمارا بیڑا غرق کر دیا، صفائی کا اسلام میں بڑا اعلیٰ تصور ہے، لیکن ایکسٹرا کانشیسنیس نے انسان کو برباد کر دیا، ایکسٹرا کانشیسنیس نے انسان کو برباد کر دیا، وہ ہائیجین نہیں، وہ ہائیجینک ہے جو ہم لوگ کر رہے ہیں، اسلام نے جو پاکیزگی کا تصور دیا اس سے اوپر کوئی پاکیزگی نہیں، اس کے اوپر بھی گندگی اور اس سے نیچے بھی گندگی، آپ بول رہے ہو زیادہ صفائی، زیادہ صفائی نہیں، وہ بھی گندگی اور یہ بھی گندگی، اس بات کو ہم سمجھ لیں۔ اس کپڑے کے بارے میں جو کہ وسوسہ، جس پر کوئی چیز گر جائے، آپ کپڑوں والا وسوسہ، یہ بھی بڑا مسئلہ ہے، ہم بستر ہی کیا تھا کچھ لگ گیا ہوں گا کپڑے پر، وسوسہ، دعوت میں گیا تھا چٹائی پہ کیسی تھی پتہ نہیں بیٹھا دھبا لگ گیا، وسوسہ، بچے کو دودھ پلانے والی عورت کو وسوسہ کہ دودھ نکل کے اس پہ لگ گیا ہوں گا، وسوسہ، حائضہ عورت کو وسوسہ کہ میں نے کپڑے حائض کے دور میں پہنے تو پتہ نہیں پاک ہوئے نہیں، وسوسہ۔ اسی طرح جو ہے پریگننٹ عورت کو جو حامل ہے اس کو وسوسہ ہے کہ جو عام کپڑے میں پہنتی ہوں پریگننسی کے دور میں کیا وہ بعد میں پاک، اور ہمارے پاس سسٹم یہی جب عورت حمل جب ٹھہرتا ہے اس کے بعد سے لے کر
جب وہ ناپاک ہوتی ہے کچھ دن پیدائش کے بعد تب تک کے کپڑے بھی جلا دیتے لوگ, بولتے نہیں چھوت ہوتا پھینک دو اس کو گھر سے باہر, ناپاک ہو جاتے, کچھ بھی نہیں, نو ریالٹی, اس کی کوئی حقیقت نہیں. صحابیات اور صحابہ کا ایک ایک جوڑا تھا صرف, جب تک وہ پھٹتا نہیں تھا دوسرا نہیں لاتے تھے, کہاں سے وہ صاف کریں گے اور کہاں سے لائیں گے کپڑے, ٹھیک ہے, اور ان سے اعلیٰ لوگ دنیا میں نہ گزرے ہیں نہ گزریں گے, ٹھیک ہے. بہرحال یہ سارے وسوسوں کو چھوڑ دے, ٹھیک ہے. اسی طرح بہت سارے صحابہ کو دیکھا گیا کہ آنکھ پہ زخم ہوتا اور خون و پیپ اس میں سے ٹپکتا لیکن وہ وضو دوبارہ نہیں کرتے. ابن عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھا کہ عبداللہ ابن عمر کو ایک پھنسی تھی, انہوں نے پھوڑ دیا جس سے پیپ اور خون نکلا, لیکن آپ نے اس کے بعد دوبارہ وضو نہیں کیا, ٹھیک ہے. تو بہرحال اس طرح کے بہت سارے واقعات, تو چیزوں پہ دھبے لگنے سے وسوسہ آنا, اچھا جسم پر کوئی دھبا لگ گیا کسی چیز کا, خون کا لگ گیا فلاں, اس کے چھوٹا بڑے دھبے لگنے سے نماز کا کوئی تعلق نہیں, کپڑا پاک ہے آپ کا یاد رکھیے, اگر آپ ہی کا لگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے ہوئے بعض دفعہ اپنی نواسی امامہ رضی اللہ عنہ کو جو ہے گود میں اٹھا لیتے, جب سجدہ کرتے تو بازو رکھتے اور وہ بعد میں پھر اٹھا لیتے, تو پتہ چلا نماز میں ہی حرکت سے بھی نماز نہیں ٹوٹتی. بہت ساری عورتیں نماز نہیں پڑھتی کیوں, تو گھر میں وہ اکیلی رہتی ہے, گلف وغیرہ میں یا انڈیا میں بھی, شوہر جاب کو چلا جاتا, سنگل فیملی ہے, بچے کو سنبھالنے والا کوئی نہیں, چھوٹا بچہ کچھ بھی کر دے گا بول کے نماز ہی نہیں پڑھتے پورا ٹائم. یہ حدیث نہیں ہے کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچے کو گود میں لے کے نماز پڑھتے, بولتے نہیں گود میں لے کے کیسے ہوں گی, تو گویا آپ نبی سے زیادہ افضل ہے, تبھی تو آپ کی نہیں ہوں گی, نبی کی تو ہوئی, نبی کی تو ہوئی نہیں, بہت ڈسٹرب لگتا تو نمازیں چھوڑ دو گے تم, تب کے طریقہ بتا دیا کہ بچوں کو نماز لے کر پڑھا جا سکتا ہے, سنگل وومن ہے گھر میں ہے تو بچے گود میں لے کے نماز پڑھے, تاکہ بچے کو چھوڑنا رسکی ہے, باورچی خانے چلے جائے, چوری نکال دے, ڈراور میں ہاتھ ڈال دے, دروازہ کھول دے, گھر کے باہر چلے جائے, سیڑھیوں سے گر جائے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, گود میں رکھیں گے. آپ نے کیا جب وہ ضد کر رہی تھی, آپ مسجد لے کے آئے, وہ گود میں تھی آپ کی, آپ نے رکعت باندھی, ساتھ لے کر پڑھا, رکوع میں گئے نیچے رکھ دیا, سجدے کی اٹھا لیا, اس کے بعد جب اٹھے اٹھا لیا, نہیں نہیں وہ کیسا ہوں گا, میرے کو تو ایسا لگتا ایک دم بالکل کوئی ڈسٹربنس نہیں, کوئی یہ نہیں, کوئی چیخ پکار نہیں, ایک دم خاموشی میں, پھر اللہ اکبر, اور پھر کوئی کچھ بولا تو کیا یار آواز کر رہے, میں نماز کو سکون سے کھڑنا چاہتا, یہ ہوتا. پھر اس میں ایک اور وسوسہ, ٹھیک ہے, وہ وسوسہ کیا ہے میں آگے لیتا ہوں, کہ اس معاملے میں ہم دیکھتے ہیں بعض لوگ جو ہے بچوں کو اٹھا کے نماز نہیں پڑھتے, وہ سوچتے ہیں کہ یہ نہیں ہوتا, جبکہ اس معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور کئی صحابہ کا عمل اس میں ثابت ہے. اسی طرح جو ہے ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے ساتھی کے ساتھ جا رہے تھے اور پرنالے سے پانی گر گیا ان کے اوپر, حضرت عمر کے اوپر پرنالے سے پانی گرا, ساتھی نے کہا کہ یہ کیا پانی پاک تھا, تو حضرت عمر نے کہا اے گھر کے مالک جواب مت دے, اور ساتھی سے کہا خاموشی چلو, اسے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے, پانی گر گیا گر گیا, پوچھ کے کیا تھا, کیا دھوئے تم نے, کہاں سے نکلا, چھت پہ بندر آتے کیا, بلی رہتی کیا, کتے نے کچھ کرا تو نہیں ہوں گا, فلاں تو نہیں ہوں گا, وہاں سے پانی گر رہا میرے آنکھ پہ گرا, کہا گھر والے مالک تم کو جواب کی ضرورت نہیں, کہا چلو خاموش, دکھ رہا ہے نا بو نہیں آ رہی تو پانی اچھا ہوگا, چلو سوچنا کیا ہے, یہ سب سوچنا نہیں ہے کہ نہیں اب کیا ہوں گا, اب میں نماز نہیں پڑھتا پورا شام تک, جب تک گھر جا کے کپڑے نہیں بدلتا, سفر میں ہے تو پریشان, دل مل مل کر رہا, رہے نماز پڑھنا ہے, کیا پانی گرا نا پرنالے سے, کیا ہوتا اس, ٹھیک ہے, اس چیز کو سمجھے, یہ وسوسہ بھی انسان کو بہت ساری باتوں سے روک دیتا ہے. اسی طرح ایک دفعہ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ جو ہے سفر میں گئے اور آپ کے ساتھ عمر ابن عاص تھے, وہ ایک پانی کے پاس پہنچے اور اس پانی کے پاس جانے کے بعد پینے کا ارادہ کیا, عمر ابن عاص نے کہا جس کا وہ تالاب تھا, کیا ہے تالاب والے کیا اس میں کوئی درندے وغیرہ پانی پیتے ہیں, تو انہوں نے کہا ایک تالاب کے مالک جواب مت دو, عمر سے کہا پینا ہے تو پیو, نہیں تو آگے چلو, اس لیے کہ تمہارے یہ بولنے سے پی نہیں پاؤں گا میں, ٹھیک, اور انہوں نے وہ پانی کو پیا, ٹھیک ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں نیت کا وسوسہ, یہ بھی ایک عجیب وسوسہ ہے, نیت کا وسوسہ کیا ہے کہ جب آپ نماز کی یا کسی کام کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, شیطان بولتا تو نے نیت نہیں کیا, اب نیت نہیں کیا تو آدمی کو کام کو چھوڑ دیتا اور پھر سے نیت کرتے بیٹھتا, یا کبھی بولتا کہ تکبیر پڑھو تو اس میں بھی نیت سے ہی کرو, پہلے پھر وہ نیت کرتا تکبیر کرنے کی, پھر تکبیر پڑھتا تو سیدھے نہیں پڑھتا, اللہ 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 اکبر, بہت مشکل سے ہوتا, پھر اس کو مطلب پورا مسجد ڈسٹرب, اس سے کیا بول رہا, نہیں بولے میرے اپنے کان کو سنے آنا ضروری ہے, رک رک کے جملوں اتحیات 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 للہ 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 وسلات وس, تاکہ بولے کم از کم ایک بار تو صحیح ادا ہو جائیں گا نا پورے, اس میں احتیاطی وسوسے, تو نیت کے وسوسے بڑے خطرناک ہوتے, یاد رکھیے اس میں شیطان ایک وسوسہ ڈالتا, تو نماز پڑھا تو ریا کاری کر رہا ہے, حالانکہ وہ بولتا نہیں میں تو اللہ کے لیے کھڑا ہوا, یہ بھی شیطان کا وسوسہ ہے, تو ریا کاری کر رہا وسوسہ, تو ریا کر, آدمی بولتا میں نماز کو مسجد جانا چھوڑ دیا, کیوں, وہ میرے کو ایسا لگ رہا میں ریا کاری کر رہا, ارے یہ بھی تو وسوسہ ہے, یہ بھی تو وسوسہ ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے کسی چیز کی نیت اگر نہیں کی تو وہ توڑ دیتا, مطلب نماز کو کھڑا ہو گیا, ارے نیت ہی نہیں کیا تھا, توڑ دو پھر سے, پھر کھڑے ہوا, ارے پھر نیت برابر نہیں, پھر سے, دیکھیے آپ کچھ لوگ مسجد میں تو دیکھیں گے آئیڈی آئیڈی سے کرتے, چونکہ ان لوگ ان پہ ہنستے اس چیز, بار بار کریں گے, پھر اللہ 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 اللہ, چونکہ ان کو وسوسے دور کرنا ہے,
اللہ اکبر کہے باندھ دیجیے آج، آپ آنے دیجیے بس بس، تم نے تکبیر برابر نہیں بولا، اللہ اکبر برابر نہیں ہوا، شیطان کو بولنا آج ایسی چیز پڑھنے کی تھی نماز، چلو تم نکلو، تم خیر خواہ نہیں ہمارے بولنا، تم نکلو باقی سب دیکھ لیں گے ہم لوگ، اللہ اور بندے کا معاملہ ہے نا، ہم کر لیں گے، تم مت آؤ چونکہ تمہاری بات مشورہ لے کے ہم پھنسنا نہیں چاہتے۔ اللہ اکبر، ارے تکبیر تحریمہ تیری برابر نہیں ہوئی، تم ایزی لو بولنا، ہم کو تمہاری ضرورت نہیں، ہماری نماز چلتے رہیں۔ ہاں یہ ہوتا ہے، خیال آتے بالکل، آپ نے کیا فرمایا، جب شیطان آ کے کسی سے کہتا تیرا وضو ٹوٹ گیا تو تم جواب دو تو نے جھوٹ کہا، رپلائی کیجیے اس کو، ہوتا ہے ایسا بہت سارے لوگوں کو، اس کا حل یہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس معاملے میں وہ کریں۔ اسی طرح جو ہے بعض لوگ بلند آواز میں اللہ اکبر بولتے بولتے اپنے کو سنے آنا، اس سے فائدہ ہوتا ہے، اس کی کوئی ضرورت نہیں، یاد رکھے۔ عثمان بن العاص رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، جب میں نماز پڑھتا ہوں تو قیرت میں میرے لیے شیطان بہت مشکل پیدا کرتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے خنزب نامی ایک شیطان ہے جو تیری قیرت میں پرابلم کرتا ہے، جب وہ شیطان آ کے تجھے نماز میں تکلیف دے تو تو اللہ کی ذات نے پناہ مانگ شیطان سے، اور تین مرتبہ، حدیث کے الفاظ سنیے کیسے، جب تو اس طرح محسوس کرے تو تین دفعہ اللہ کی پناہ جو ہے طلب کر اور اپنے الٹے ہاتھ پہ تھوک دے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ کرے۔ وہ کہتے جب میں نے یہ کیا تو شیطان کے وسوسے جو نماز میں آتے ٹوٹ گئی، برابر نہیں ہوئی، نیت صحیح نہیں تھی، یہ تھا، رکعت کم ہو گئی، سجدے سہو کر لے، فلاں کر لے، ایکسٹرا کر لے، یہ کر لے، وہ کر لے، وہ کہتے میں ان تمام سے بچ گیا۔ یہی قنزب جو ہے نماز کی رکعتوں میں وسوسے ڈالتا ہے، ہر نماز میں کچھ لوگ سجدے سہو کرتے، کیوں؟ گڑبڑ ہو گئی ایسا لگ رہا، گڑبڑ ہو گئی ایسا لگ رہا، تو ان لوگوں کو میں سلوشن دوں گا، اب جب نماز میں اگلی پڑھو اور ایسا لگے گڑبڑ ہو گئی تو دل میں یہ بولو آج ایسی نماز پڑھنا تھی گڑبڑ والی، نماز کنٹینیو، چونکہ جو بول رہا نا آپ کو وہ آپ کا خیر خواہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے، یہ سمجھ جائیے، جو بول رہا ہے نا آپ نے برابر نہیں پڑھی، وہ آپ کا خیر خواہ نہیں ہے، وہ آپ کو فتنے اور شر میں ڈالنا چاہتا۔ اسی طرح بھول کا وسوسہ، آدمی بھولتا نہیں اس کو لگتا ہے بول رہا ہے، آدمی بھولتا نہیں اس کو لگتا لیکن بھول جاتا ہے، یاد رکھیے، ٹھیک ہے؟ تو دنیا بھی ایسے کام جو آدمی بھول جاتا ہے یہ وسوسے سے ہوتے ہیں، اسی لیے جب نماز میں اللہ اکبر کہہ کے آدمی ہاتھ باندھتا اس کو پورے کام یاد آ جاتے جو بھول گیا تھا، وہ تو وہ شیطان کی طرف سے بھول ہوتی ہے، نماز میں شیطان بھاگ جاتا ہے تو پورے کام یاد آنا شروع ہو جاتے ہیں، وہ خاموخہ بھلاتا، ارے تے کو یاد نہیں ہو رہی یہ چیز بھول جا، اسٹوڈنٹس کو بولتا ارے تم کو یہ سب یہ تھیرم یہ چیز یاد نہیں ہوں گے بھول جاؤ، اب وہ یاد کرنے کے باوجود بھی اس کے وسوسوں کی وجہ سے بولتا یاد نہیں ہو رہا، یاد نہیں ہو رہا، یاد نہیں ہو رہا، یاد نہیں، سب یاد ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ شیطان کی بات مت سنی کی یاد نہیں ہو رہا ہے، اعتماد کیجیے اپنے آپ پہ انشاءاللہ، توکل کیجیے، بھروسہ اللہ پہ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ اب وہم ہونے کا وسوسہ، ایسا ہوا شاید، وہم ہونے کا وسوسہ، ٹھیک ہے؟ اس میں مبتلا لوگ جو ہے یہ بہت خطرناک زندگی گزارتے ہیں، اور اپنی بات کے خاتمے کی طرف جا رہا ہوں، بہت خطرناک زندگی، کیسے؟ وہم کا وسوسہ کیا ہوتا ہے، میں بیٹھا ہوں، بچے میرے گھر سے باہر ہیں، اب بازو کی بلڈنگ گر جاتی ہے، بچے مر جاتے میرے، ایک گاڑی آئیں گی تیز رفتار ٹرک اور وہ پورا کچھ لے جائیں گا، اب شروع، اور اس میں آدمی بہت ڈپریس لائف جیتا ہے، بہت ڈپریس لائف جیتا ہے، یہ وہم ہر چیز میں، ہر چیز، اب بزنس بند کر کے آئے نا آگ لگ جاتی ہے اس میں رات میں، اب کچھ نہیں ہوتا، ہر چیز میں، اب میں گھر جاؤں گا نا تو میری بیوی جو ہے نا میرے کو دھوکہ دے دی ہوں گی کچھ تو بھی کر کے، بس بس، اب میں نے بچے کو پڑھا لکھا ہے نا یہ شادی کرتے چھوڑ کے جائیں گے اس میرے کو، ڈپریس، مطلب ابھی ہوا کچھ نہیں ہے لیکن یہ پہلے سے ڈپریس ہے پورا، ابھی ہوا کچھ نہیں، نہ بیوی نے دھوکہ دی، نہ بچہ چھوڑ کے جا رہا، نہ کوئی دیوار گری، نہ کوئی بنگلہ گرا، نہ کوئی ٹرک آئی گلی میں، لیکن اس کو وسوسہ، ایسا آدمی بہت ادھمری زندگی جیتا ہے، بہت، دنیا کی تمام نعمتوں کے بعد بھی وہ گھر کے ایک چھوٹے سے کمرے میں زندگی گزارتا ہے، چونکہ ہر چیز سے ڈر لگتا ہے، ہر چیز سے اس کو ڈر لگتا ہے، یاد رکھیے، میں مر جاتا، اچھا دوسروں کے علاوہ اپنی موت کا بھی اس کو لگتا، میں مر جاتا، میں مر جاؤں گا تو میری بیوی کتنا روئیں گی نا میرے لیے، میں مر جاؤں گا تو میرے دوست غم منائیں گے کیا، ہاؤ بہت منائیں گے یار، وہ ایک دن پارٹی نہیں منائیں گے میرے لیے، غم منائیں گے، یہ خیال آتا ہے، ڈپریس، ڈپریس، موت کے، بچوں کی موت کے، بڑوں کی موت کے، چہیتوں کی موت کے، اچھوں کی موت کے، یہ اس میں، اور مایوس کن، مایوس کن زندگی گزارتا ہے، اور شیطان ایسے آدمی کو بہت مایوس کرتا ہے، اور ساری نعمتیں جو اللہ نے دی اس کو بھلا کر یہی وسوسے ڈالتا رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ ایسے لوگ بہت ڈپریس زندگی جیتے، یاد رکھیے، ان وسوسوں سے نکلیے، فریش زندگی جی، اللہ کی طرف سے جو ہو رہا ہے ہوں گا، اگر کوئی دب بھی جائیں گا بلڈنگ کے نیچے آ کے اللہ کا حکم ہوں گا، اور جب حکم آ جائیں گا تو میں اس کو بلڈوزر بھی لگا دوں تو بچا نہیں پاؤں گا، وہ حکم ہے اللہ، وہ خزا ہے، وہ تقدیر ہے کہ اس ٹائم مرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح روزمرہ کے معاملات میں جو وسوسے آتے ہیں، ٹھیک ہے، وسوسوں کا مریض کبھی کبھار پاگل نظر آتا ہے، جیسے روزمرہ کے معاملات میں کیسے وسوسے آتے ہیں، ٹھیک ہے، کیسے وسوسے آ رہے ہیں، گاڑی سے اترے، دروازہ لاک کیے، گھر چلے گئے، کھلی رہ گئی شاید، نہیں لاک ہے، پھر گھر میں آ، کھلی رہ گئی شاید،
لاک کر دیا کسی چیز کو, کھچ کھچ کے کھٹ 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 کھٹ, کیوں لاک ہوا ہے کہ نہیں چیک کرنا ہے, کھٹ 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 لگے. یہ روز مرہ کے وسوسے ہے, چیز نہیں لگی, ڈراور نہیں لگا, یہ بھول گئے, فلاں چیز یہ ہو گئی, ویسی چیز کو وہ کرو, ہے نا, اور بار بار اسی چیز کو ریپیٹ کرتا ہے. دروازہ بند ہے کہ نہیں, جا جا کے تھکنے تک, بلکہ اس کے آس پاس کے لوگ پریشان ہو جاتے, اب اس کے پاس رات میں مت جاؤ, پوچھیں گے دروازہ لگائے کیا, اس کو وسوسہ ہے. لاک لگاوا بھی ہے تو جا کے کھٹ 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 لگا کے نہیں لگا, یہ وسوسہ یاد رکھیے, عام مرہ کی زندگی میں آنے والے وسوسے. ٹھیک ہے, تو اس میں جو ہے وسوسے آتے ہیں یاد رکھیے, اور عام زندگی مطلب کوئی چیز لگی کیا, اچھا کہیں چیز رکھ دی, کوئی چیز رکھے پھر اٹھا کے چیک کرتا ہوں, پھر رکھتا پھر اٹھا کے چیک کرتا, پھر رکھتا پھر اٹھا کے چیک کرتا, پھر رکھتا, دروازہ کھولے ایک بار نہیں, دو تین بار چار بار تک نہیں کھولا, اس کو نہیں لگائے, دو تین چار بار تک کھول کے لگا نہیں گھر کا, اس کو اطمینان, حمام میں گئے دروازہ لگا دیے, پھر کھولیں گا, پھر لگائیں گا, پھر کھولیں گا, پھر لگائیں گا, پھر ایک دن تنگ آ کے بولیں گا دروازہ نہیں لگاتا میں, چونکہ وہ فرسٹریٹ ہو جائیں گے, چونکہ اس نے پہلے کہیں نہ کہیں چھوٹ دیا شیطان کو, اور شیطان اتنا حاوی ہو گیا. تو میں نے اس لیے کہا نا, طہارت کے معاملے میں چھوٹ مت دو اس کو, پانی کے معاملے میں انشاءاللہ باقی چھوٹ وہ نہیں لے پائیں گا, جب اس میں لے لیں گے نا وہ زندگی اجیرن کر دیں گے. اسی طرح جو ہے وہ چیزیں جس میں انسان شیطان کی پیروی کر لیتا ہے, پہلا عیش پر زندگی میں وسوسے زیادہ آتے ہیں, چونکہ سہولتیں زیادہ ہوتی ہیں نا, پلیٹ دھو کے آ گئی ٹیشو صاف کر لیں گے, ٹیشو ہو گیا رومال سے کر لیں گے, رومال ہو گیا پھونک لیں گے تھوڑا سا, پتہ نہیں کچھ اور گندگی آ گئی, تو اس کے بعد ہی مطمئن ہوتا ہے اس کو جھٹک جھٹک کے جھٹک جھٹک کے پھر کھاتا ہوں. عیش پرستی کبھی کبھار وسوسوں میں ڈال دیتی ہے, انیسری ہائیجین اور ہیلتھ کا وہ کرنا. دوسرا وقت کو ضائع کرنا بھی وسوسوں کو ڈالنے کی ایک وجہ ہے. تیسرا عبادت میں کوتاہی کرنے سے وسوسے آتے ہیں. چوتھا سنت کی مخالفت کرنے سے وسوسے آتے ہیں اور بڑھ جاتے ہیں. اس طرح پانی کے استعمال میں اسراف کرنے سے وسوسے آتے ہیں. اسی طرح ایک دوسرے کے جو ہے خامیوں کو گننے میں انسان میں وسوسے پیدا ہوتے ہیں, چونکہ اپنے آپ کو پرفیکٹ کرنے کے چکر میں وہ زیادہ سٹریس دیتا ذہن پر, سٹریس دینے سے وہ بیمار پڑ جاتا ہے اور وسوسوں کا شکار. اسی طرح ایک وسوسہ وہ ہے جو عبادت میں فساد برپا کرتا ہے, جیسا کہ نماز وغیرہ میں, تو یہ بھی ایک وسوسہ ہے. تو ہمیں تمام قسم کے وسوسوں سے بچنے کی ضرورت ہے. اب وسوسوں کا مریض جو ہے پوری دنیا سے بہرحال کٹ کر ایک بہت ہی عجیب و غریب زندگی گزارتا ہے, اور وہ کہتا ہے میں احتیاط کر رہا ہوں. کیا بولتا ہے وہ, احتیاط کر رہا ہوں. کیا ہو گیا اگر تین بار سے زیادہ دھو لیا تو؟ تو میرا اس میں جواب سن لیجئے, جواب یہ ہے تو جو احتیاط کر رہا ہے یہ احتیاط اللہ کے رسول نے نہیں کی, اور تو ان سے زیادہ پاکیزہ نہیں, اس لیے تو اتنی احتیاط نہیں کر سکتا. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد صحابہ کی جماعت میں کسی نے اس کی احتیاط نہیں کی کہ تین سے زیادہ بار وضو کیا, تو لہٰذا تیرا یہ خیال جھوٹا اور باطل اور شیطانی وسوسہ ہے, اس کو نکال کر پھینک دے, یہی تیرا علاج ہے. اب آئیے آگے بڑھتے ہیں ایک دلچسپ واقعہ اور پھر اس کا حل, انشاءاللہ مختصر اس کا حل میں 15 پوائنٹ میں رکھوں گا آپ کے سامنے. ایک واقعہ ہے کہ ابن جوزی رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آیا اور کہا کہ میں پانی میں ڈبکیاں لگاتا ہوں, ڈبکیاں سمجھتا نا, پورا ڈوب جانا, سبمرج ہو جاتا ہوں, ڈوب جاتا ہوں, پانی میں ڈبکیاں لگاتا ہوں نکلتا ہوں, ڈبکیاں لگاتا ہوں نکلتا ہوں, لیکن اس کے بعد بھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا آنکھ کا کچھ حصہ سوکھا رہ گیا, تو میں کیا کروں؟ تو ابن جوزی رحمہ اللہ اس کو فرماتے ہیں مبارک ہو تیرے سے نماز معاف ہو گئی. کیا فرمایا؟ مبارک ہو تجھے نماز معاف ہو گئی. تو کہا میری نماز کیسے معاف ہوں گی؟ تو کہا حدیث میں پاگل پر نماز نہیں ہے, حدیث میں پاگل پر نماز نہیں, پاگل سے پوچھ نہیں نا عبادتوں کی. تو کہا حدیث میں پاگل, تو پاگل ہے, پانی میں ڈوبنے کے بعد بھی تو کوئی یقین نہیں ہے, تو پاگل ہے, پاگل ہے تو تیرے پہ نماز نہیں, مبارک ہو تیرے. تو کہا ایسا کیسا مبارک؟ تو کہا حدیث میں تین لوگوں سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے, اس میں ایک ہے پاگل, تو اب تو پاگل ہی ہے نا, پانی میں ڈوبنے کے بعد تو یقین. اور وسوسوں کا مریض ایسی ہوتا ہے, لگانے کے بعد بھی یقین نہیں, دھونے کے بعد بھی یقین نہیں, چپکانے کے بعد بھی یقین نہیں, کرنے کے بعد بھی یقین نہیں, پڑھنے کے بعد بھی یقین نہیں, سب کچھ کرنے کے بعد بھی وسوسہ وسوسہ, پاگل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, سمجھنے کی ضرورت. اب آئیے وسوسوں کا علاج کس طرح سے کریں. پوائنٹ نمبر ون, شرعی علم حاصل کریں, ریلیجیس نالج, شرعی علم حاصل کریں, یہ وسوسوں کا علاج ہے. ٹھیک ہے, دوسرا پوائنٹ, سیکنڈ پوائنٹ وسوسوں کا علاج, ایمان کی تقویت کے لیے ذکر و اذکار کا اہتمام کریں. ایمان کی کمزوری سے وسوسے آتے ہیں, ایمان کی تقویت کے لیے کیا کریں؟ کثرت سے ذکر اور اذکار کریں, یہ دوسرا کام. ٹھیک ہے, اس لیے کہ قرآن میں اللہ نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کے ذکر میں مومنوں کے دل اطمینان پاتے ہیں. تیسرا علاج, اللہ میں پناہ مانگی ہمیشہ, اللہ میں پناہ مانگی. جیسا کہ ایک سلف میں سے ایک واقعہ ہے, ایک استاد نے شاگرد سے پوچھا اگر کسی کا کتا تجھ پر بھوکے, کتے ہوتے ہیں نا ریوڑ کو پالنے کے لیے, یہ جو بکریاں وغیرہ پالتے ہیں بھیڑ, تو اس کو کتے ہوتے ہیں سنبھالنے کے لیے, تو انہوں نے کہا میں اس کو دفاع کروں گا, لڑوں گا, اور بھوکے تو اور دفاع, اور بھوکے تو اور دفاع, کب تک کریں گا؟ اس سے بہتر ہے جو کتے کی مالک کو آواز دے کہ اپنے کتے کو سنبھال, یہ زیادہ بہتر ہے کتے سے لڑنے سے. اسی طرح شیطان بھی اللہ کی مخلوق ہے نا, اللہ میں پناہ مانگی جب بھی وسوسے ڈالے,
کیونکہ اس کی ایجاد کے بغیر وہ بھی کچھ نہیں کر سکتے. تو اللہ ہمیں پناہ مانگیے دعاؤں کے ذریعے. چوتھا کام شرعی دم کروائیے, ٹھیک ہے, شرعی دم کروائیے. وہ آیتیں, وہ حدیثیں, وہ دعائیں جو ثابت ہے دم کرنا جس سے علاج ہوتا ہے وہ کروائیے. پانچویں چیز مجلسوں میں رہیے اور ایسے لوگ مجلسیں منعقد کرے, پبلک میں رہے. ایسے لوگوں کو جو وسوسوں کے شکار ہوتے ہیں نا, اکیلی زندگی اچھی لگتی ہے, چونکہ بازو آئے تو گندگی لگ سکتی ہے اسے کپڑوں سے, ہاتھ ملا تو اس کی گندگی آ سکتی ہے ہاتھ پر, وضو ٹوٹ سکتا میرا, فلاں ہوتا. تو وہ مجلسوں میں رہے, گیدرنگس میں رہے, عام لوگوں میں رہنے سے وہ وسوسے انشاءاللہ کم ہوں گے, ٹھیک ہے. اسی طرح چھٹی چیز اکیلا نہ رہے وسوسوں کا شکار آدمی, اکیلے پن سے اس کے وسوسے اور بڑھتے ہیں اور شیطان اس کو اور گرفت میں لیتا ہے. ساتواں علاج یہ حرکت میں رہنا اور کبھی بھی ایک جگہ مسلسل نہیں رہنا. ایسا مریض حرکت میں رہے, یہ کام کر لیا اٹھو وہاں جاؤ, چونکہ وسوسوں کا مریض کیا کرتا ہے ایک جگہ کو فکس کر لیتا اپنے لیے. کوئی اگر وہاں کے بیٹھے تو اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے, چونکہ وہ گندگی جو اس کی آئی ہوں گی اب کون صاف کریں گا. کسی نے ٹیبل پہ ہاتھ لگایا, ٹیبل پہ ہاتھ کون لگایا, اس لیے کہ اس کو صاف اب اس کو ایک گھنٹہ کرنا پڑے گا, چونکہ اس کا وسوسوں کا مسئلہ ہے. حرکت میں رہے, یہاں سے وہاں, وہاں سے وہاں, یہ کام کرے, وہ کام کرے, وہ کام کرے, ٹھیک ہے. اسی طرح نیک دوست بنائے, دوستوں کے ساتھ رہے, لوگوں میں رہے. اسی طرح نویں چیز گھر والوں کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا اور بات چیت کرنا, اکیلا نہیں رہنا, گھر والوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے بات چیت کرے, ڈسکس کرے ایشوز کو. دسویں چیز دوستوں کے ساتھ پسندیدہ جگہوں پہ گھومنے جائے, اس لیے کہ دوستوں کے ساتھ پسندیدہ جگہ وہ گھومنے جائیں گا تو ان شاء اللہ اس کے وسوسے اس سے کم ہو سکتے ہیں. اسی طرح جو ہے ورزش وغیرہ کرنا, تاکہ جسم جو ہے مطلب وہ ذہن ہوتا ہے نا, خالی ذہن شیطانہ گھر بولتے ہیں, ایٹ لیسٹ کثرت وغیرہ کرنے سے آدمی فٹ رہتا, فائن رہتا ہے, ایک نیا خون بنتا اس میں, ٹھیک. بارہویں چیز زندگی میں اچھے شگن لے, یہ وسوسہ کا مریض ہر چیز میں برا شگن لیتا ہے, کوئی جائیں گا تو وہ جائیں گا, میں جاؤں گا تو مر جاؤں گا, بچے جائیں گے تو ایکسیڈنٹ ہو جائیں گا, فلاں ہوں گا. تو اچھے شگن لے, ہر چیز کا اچھا مانا لے. اسی طرح تلخ جو ہے ماضی کو بھول جائے, پاسٹ جو برا تھا نا اس کو بھول جائے, وہ پاسٹ کو یاد کر کے اس کا وسوسہ اور بڑھ جاتا ہے. اور چودھویں چیز آنے والے مستقبل کے بارے میں خدشات سے مطمئن رہے. پاسٹ برا جو ماضی بھول جائے اور آنے والے فیوچر سے ڈر ڈر کے نہ جیے, بالکل کھل کر زندگی جیے اپنی یاد رکھے, ٹھیک ہے. اسی طرح حلال چیزوں سے محبت کرے, چونکہ حرام چیزوں کے کھانے سے ہی وسوسے بڑھتے, چونکہ شیطان تسلط ہوتا ہے. اسی طرح ہر وسوسہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے, یہ بات کو یاد رکھے, لہٰذا اس کو سیریس لے, اس کو نکالنے کی کوشش کرے. جیسا کہ وضو کرنے کے بعد شیطان نے والا وضو نہیں ہوا, سیریس لے اس کو, ہوا بولنا آج کروں گا ہی نہیں میں دوسرا وضو, موقع مت دی, چانس مت دیجیے اس کو, ٹھیک ہے. ہر وسوسہ شیطان کی طرف سے اس کو سیریس لے اور اس کو جوابی کاروائی کرے. اور آخری پوائنٹ نفسیاتی ماہرین کے پاس, سب کچھ کیا پھر بھی علاج نہیں ہوا, نفسیاتی ماہرین کے پاس جائیے, سائیکٹرسٹ کے پاس جائیے, کاؤنسلنگ کروائیے, ضروری ہے. اب ہمارے پاس ایک مسئلہ ہے, سائیکٹرک کاؤنسلنگ کرانا بولتے ہیں لوگ, بولیں گے پاگل ہو گیا. حالت تو یہ کہ اگر کوئی سائیکٹرک ہاسپٹل بھی ہے, دماغ کے ڈاکٹر کا دواخانہ بھی ہے, تو اس کے پاس سے بھی نکلے تو اور کوئی دیکھ لے تو سلام کا جواب چھپکے سے نکلتے, اور اگر مل گیا تو نہیں میرے کو کچھ نہیں ہوا, ملنے آیا تھا, میں کچھ نہیں ہوں. سائیکٹرک کاؤنسل لینا, دماغ کے ڈاکٹر کا آمزان جو بولتے جانا, اس سے کاؤنسلنگ کروانا, بات چیت کرنا, کوئی غلط چیز نہیں ہے, کروایا جا سکتا ہے. کوئی ہر آدمی پاگل نہیں ہوتا جو ان کے پاس جاتا ہے, سائیکٹرک کاؤنسلنگ کروائے, یہ کر سکتے ہیں. اسی طرح وسوسوں کے خلاف جو جنگ ہے وہ آپ کی ہے اور صرف آپ کو لڑنا ہے اللہ کی مدد سے, اس میں کوئی آپ کی مدد نہیں کر سکتا, یاد رکھ لیجیے. میں آ کے کوئی انجیکشن دے دوں, پڑھ کے پھونک دوں تو نہیں ہوں گا علاج. آپ کو وسوسوں کو جواب دینا ہے. وضو نہیں ہوا, وضو ہوا, سجدے سہو کر لیتے, نماز غلط تھی, غلط نہیں تھی, یہ چٹائی بہت گندی دکھ رہی, پتہ نہیں کون کون آئے گا, چٹائی پاک ہے, اب تو میں وہیں پڑھوں گا نماز تیرے وسوسے کی وجہ سے, تاکہ تجھے ذلیل کروں, سمجھے آپ, یہ اس کا جواب ہے. تو آپ کی لڑائی ہے, اللہ کی مدد سے صرف آپ کو لڑنا ہے, کوئی اس میں آپ کی ہیلپ نہیں کر سکتا. تو پہلے دن سے تعینات ہو کے مضبوطی کے ساتھ جواب دیجیے, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے نفسیاتی طور سے شیطان کے خلاف ہو جائیے, ٹھیک ہے, اس کو جواب دیجیے. اسی طرح اڑ جائیے شریعت کے حکم پر اور شیطان کے وسوسوں کو مت مانیے. شریعت نے بولا تین بار دھونا ہے, اب شیطان بولا نہیں نہیں دھولا, چوتھی بار نہیں دھوؤں گا میں. اڑ جائیے شریعت کے حکم پر, شیطانی وسوسوں کے چکر میں مت جائیے. وہ جو وسوسوں کے ذریعے کام کرانا چاہتا ہے اس کو خاص طور سے مت کیجیے, جوابی کاروائی کیجیے اس کی, ٹھیک ہے. اپنی نفس کو روکیے اس سے پہلے کہ آپ کی نفس اس آپ پہ حاوی ہو جائے. نفس ایک ایسا جنگلی جانور ہے کہ اگر آپ اس پر سوار ہوئے تو ٹھیک, اور آپ اس پر سوار نہیں ہوئے تو یہ آپ کو کھا جاتا ہے. آپ کی نفس پہ آپ سوار ہوئیے, آپ کنٹرول کیجیے, وہ آپ کو کنٹرول نہیں کریں گے, یاد رکھیے, ٹھیک ہے. مکمل طور سے قابو پائیے اس پر, ورنہ یہ وسوسے بہت سارے لوگوں کی زندگیوں کو
برباد کرتے ہیں۔ انشاءاللہ عزیز اپنی بات کو ہم یہی ختم کریں گے۔ تو جو آج عنوان میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا، عنوان یہ تھا وسوسوں کے تعلق سے، میں نے اس میں وسوسے، اس کی حقیقت، وسوسے کن کن چیزوں میں آتے ہیں، ہم نے وہ رکھے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے اس کا سلوشن اور حل رکھا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس تعلق سے مستعد ہو جائیں، شیطان کے ان برے خیالاتوں سے اپنی نفس کو ہم بچائیں، اور اس کو جوابی کارروائی کریں، اور اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، ورنہ یہ وسوسے آپ کو دنیا بھی آپ کی برباد کر دیں گے، اللہ نہ کرے، اور یہ وسوسے ہماری آخرت، ہمارے اعمال، ہمارا وضو، نماز، تمام چیزیں برباد کر دیتے ہیں۔ لہٰذا اس سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ ہو سکتا ہے کچھ باتیں وسوسوں کے اس بیان میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں، کچھ باتیں شاید چھوٹ چکی ہوں گی، سوال و جواب کے سیشن میں انشاءاللہ عزیز ہم اس کو مکمل کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کی حفاظت فرمائے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کو کتاب و سنت کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور اس پہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان کرے۔ جب تک زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر، زندہ رکھے خاتمہ ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین۔انشاءاللہ اس سوال اور جواب کے سلسلے کو ہم آگے بڑھاتے ہیں۔ پہلا سوال انشاءاللہ مائک سے لیا جائے گا۔ السلام علیکم، میرا نام عدنان ہے، میں ایم بی اے گریجویٹ ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے گھر میں بڑے کافی بولتے ہیں کہ چپل الٹی نہیں رکھنا، سیدھی کر دینا اس کو، یا آپ کے کاندھے اوپر کیے تو تمہارے فادر کو بخار آتا، یا پیر لٹکا کے بیٹھے ہلائے تو پھر تمہارے پیرنٹس کی ڈیتھ جلدی ہو جاتی، ایسا کچھ۔ تو اس تعلق سے بھی وسوسے کافی آتے، اور گھر میں بڑے یہ بھی بولتے کہ اگر تمہارے کو جیسا، اگر ہم حوالہ دے کہ ایسا کہیں مینشن تو ہے نہیں کہ ایسا بھی ہوتا اپنے مذہب میں، تو وہ بولتے کہ خالی بڑے بول رہے بول کے سن کے کر لو۔ تو اس تعلق سے کچھ بتائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، اما بعد۔ بھائی نے ایک سوال کیا کہ بہت سارے گھروں میں بڑے لوگ بولتے ہیں کہ، جس کو توہم کہتے ہیں، کہ کسی چیز کے کرنے سے یہ ہو جائیں گا یا وہ ہو جائیں گا، چپل الٹی ہو گئی تو سیدھی کر دو تقدیر پلٹ سکتی، گھر میں جھاڑو دیے یہ وقت میں تو نحوست آ سکتی، توال گر گیا تو مہمان آ جائیں گے، کوا پکارا تو فلاں ہو جائیں گا، مونگنی کا جھاڑ رہا گھر میں تو یہ ہوتا، کبیٹ لگا دیے تو فلاں ہیں، چیکو لگا نہیں سکتے، انار لگائے تو یہ آ جاتا، پیر لٹکائے ہلائے تو وہ ہوتا، پیر پہ پیر ڈالے تو رشتے ٹوٹ جاتے، کینچی کو خالی چلائے تو جھگڑے ہو جاتے ہیں نا۔ اب مطلب اس کا لمٹ لیس ہے، مطلب کیا کیا بتاؤں، بتانا بھی مطلب کاؤنٹ لیس ہے۔ تو بھائی کا سوال ہے اس کو ماننا کیسا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، جس کو کسی ایسے توہم نے کسی عمل سے روک دیا، مطلب بلی گئی تو راستہ کاٹی تو نہیں کرنا کام، جس کو کسی عمل سے کسی ایسے چیز نے روک دیا، ایسا بلی کاٹی راستے سے گئی تو میں اب عمل نہیں کروں گا، اور اس سے وہ رک گیا، تو اس نے شرک کیا، اس نے اس بلی کو معبود بنا لیا، یہ سمجھا کہ وہ خیر اور شر کی دینے والی ہے۔ تو کسی ایسے توہم کی وجہ سے کسی عمل کو چھوڑ دینا یہ شرک ہے۔ تو لہٰذا اس معاملے میں والدین کو، بڑوں کو سمجھائیں، اگر وہ نہ مانے تو ان کے سامنے آپ خاموش رہ جائیں، لیکن آپ اس کو نہ مانیں، اس لیے کہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ہم چھوٹے چھوٹے چیزوں سے برے شگن لیتے ہیں، اور کئی بار ڈپریشن کے شکار صرف اور صرف یہ برے شگن لینے کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ کچھ بھی شگن ہم نے لے لیا، کچھ بھی سوچ اپنی اپنا لیا، ایسا کرے تو ایسا ہوتا، ویسا کرے تو ویسا ہوتا، اور ایک اچھی خاصی زندگی کو پریشان کن گزار دی۔ جیسا توال گرا تو کوئی مسئلہ ہو جاتا، بولے اب توال گر گیا، وہ مسئلہ جب ہوں گا تب ہوں گا، لیکن پورے گھر میں ایک واتاورن بنا ہوا، ماحول بنا ہوا، کچھ ہونے والا ہے، کیوں توال گر گیا، سمپل۔ تو بہرحال یہ توہم ہے، یاد رکھیں، یہ توہام ہے، یہ وہم ہے، یہ سب بیکار کی چیزیں، اس پہ عمل کرنا شرک تک لے جاتا ہے، تو لہٰذا ان میں سے کسی چیز پہ عمل نہیں ہوں۔ ہاں اب کچھ لوگ بولتے ہیں، دیکھو تم بولتے نہیں نا، دیکھو توال گرا مہمان آ گئے، اس کا کیا ہے، دیکھو وہ توال گرنا تھا اور مہمان آنا تھے، وہ اللہ کی طرف کی بات ہے، لیکن اس کے گرنے سے وہ نہیں آئے، سمجھ رہے آپ، گرنے سے نہیں آئے۔ تو یہ تمام باتیں غلط ہیں۔ اگر آپ کے بڑے آپ کو مجبور کرتے ہیں تو آپ ان کی بات کو تب خاموشی سے سن لیں خالی، لیکن جہاں تک ہوتے اصلاح کرتے رہے، چونکہ شرک کا معاملہ ہے، برائی کا معاملہ، بہت خطرناک چیز ہے، جہاں تک ہو سکے اس کا ان کو سمجھاتے رہے، اور اسلام میں ان چیزوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ہاں اچھے گمان لینا، اچھے شگن لینا جائز ہے، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ میں بیٹھے ہیں، اور سہیل نامی ایک شخص ہے جو کافر و مشرکین کی طرف سے صلح کے لیے آئے، جب وہ سہیل داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب سہیل آ گئے تو کام سہل ہو جائیں گا، اچھا شگن، سہل بولتے ہیں آسانی کو عربی میں، تو سہیل آ گیا تو کام سہل، تو اچھے شگن لینا جائز ہے۔ جیسا کوئی کہے ماشاءاللہ آپ آ گئے نا، اللہ تعالیٰ اب کام میں آسانی کر دیں گا، ماشاءاللہ ابھی دیکھو بادل آ گئے نا، تو اب جلدی سے یہ کام شروع ہو جائیں گا، اس لیے کہ بادل سے کیا ہوتا ہے، چھاؤں آ جائے، تو اچھے شگن لیجیے نا،
کوئی نہ کوئی, لیکن ہمارا معاملہ برے شگن لیتے اور سب سے خطرناک چیز اس سے انسان شرک کی طرف جاتا اور کچھ نہیں تو کم از کم وہم میں پھنس جاتا کہ ایسا ہوتا ایسا ہوتا اور ساری زندگی خراب کرتا ہوتا. یہ بہت بری بات ہے, اس سے ہم مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں بچنا چاہیے. دین اور اسلام میں ایسے توہم کی کوئی جگہ اور کوئی مقام اور کوئی پلیس بہرحال نہیں ہے. انشاءاللہ اگلا سوال چیٹ پہ سے لیا جائے گا. سوال اس طرح ہے کہ مجھے سوتے وقت ایسا لگتا ہے کہ کوئی گلا دبا رہا ہے یا آوازیں آتی ہیں, اور کبھی تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے 23 سال پہلے میرا جو لڑکا تھا وہ مر چکا ہے, اس کی آوازیں آتی ہیں. تو کیا اس کی حقیقت اور علاج ہے, بتائیے. مجھے سوتے وقت ایسا لگتا ہے کہ کوئی میرا گلا دبا رہا ہے یا آوازیں آتی ہیں, اور کبھی تو ایسا لگتا ہے کہ 23 سال پہلے میرا بچہ مر چکا ہے تو اس کی آوازیں آتی ہیں. تو اس کی کیا حقیقت ہے؟ دیکھیے, یہ سوال وہم اور وسوسوں سے اس کا تعلق نہیں ہے. یہ سوال کا جواب جاننے کے لیے آپ میرا ایک عنوان ہے, جن اور جادو کی حقیقت, آپ اس کو دیکھیں. چونکہ میں یہاں اس تھوڑے سے وقت میں یہ نہیں دے پاؤں گا, چونکہ ہم وسوسوں سے متعلق پہلے سوال لینا چاہتے ہیں, لیکن اس کا تعلق وسوسوں سے نہیں ہے. اگر حقیقت میں آوازیں آتی ہے, اگر ایسی سوچ ہے تو وسوسہ ہے, وہ تو میں نے علاج بتا دیا. لیکن حقیقت میں آتی ہے تو یہ وسوسہ نہیں, وسوسوں سے ہٹ کر کوئی چیز ہے. اس کے لیے آپ میرا وہ لیکچر ضرور سنیں جو کہ 3 یا 4 الگ الگ پارٹس میں ہیں. ایک ہے جن اور جادو کی حقیقت, دوسرا ہے جادو کی اقسام, اور تیسرا جنوں کی حقیقت. ٹھیک ہے, تو بہرحال کافی تفصیل میں نے سارے پوائنٹ جس میں یہ کیسا ہوتا, گلا دبنے کا کبھی احساس کیوں ہوتا, آوازیں کیوں آتی ہے, یہ ہو بھی سکتا ہے ہاں آپ کے وہم سے وسوسوں سے ہو رہی ہو, اس کا علاج تو میں بتا چکا ہوں, آپ نکال دیجیے اس کو ذہن سے. اگر یہ حقیقت ہے تو پھر اس میں میں نے اس کے تمام علاج اور اس کے طریقے بتایا, آپ اس کو سنیں, انشاءاللہ اس میں تفصیلات آئیں گی. انشاءاللہ اگلا سوال مائک کے ذریعے لیا جائے گا. السلام علیکم, میرا نام سالم باوزیر ہے, میں اسٹوڈنٹ ہوں. فیض مولانا, وسوسے کبھی اچھے بھی آ سکتے کیا؟ جیسا کہ میں کہیں جا رہا ہوں اور وسوسے کی وجہ سے نہیں گیا, پھر بعد میں معلوم پڑا کہ جیسا کہ میں بس میں جا رہا ہوں کہ وہ بس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, کچھ ہو گیا ہے, تو کیا وہ صحیح ہے؟ بھائی نے ایک اچھا سوال کیا ایگزامپل کے ساتھ کہ وسوسے کیا اچھے ہو سکتے ہیں. میں کہیں جا رہا ہوں, وسوسہ آیا اور میں نہیں گیا اور بس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, تو کیا وسوسے اچھے ہو سکتے ہیں؟ تو دیکھیے ایک بات, یہ بالکل واضح ہے, وسوسے شک کی بنیاد پہ آتے ہیں جو شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں, ایمان اور یقین کا اس سے تعلق نہیں, تو لہٰذا وسوسے کبھی اچھے نہیں ہو سکتے. ہاں وہ وسوسہ تب آیا, اور وسوسے کی وجہ سے ہوا یہ کہ وسوسہ آیا, گاڑی میں مت جاؤ کچھ ہو سکتا, اور گاڑی کو ہو گیا, لیکن یہ گیس ورک ہے, گمان ہے. اس کی کیا پروبیبلٹی ہے کہ یہ وسوسہ اسی ٹائم آیا اور ایک بار آیا 100% صحیح ہوا؟ ہزاروں بار آیا کہ بس میں چڑھیں گے تو ایکسیڈنٹ ہوں گا, پھر بھی چڑھے. ہزاروں بار آیا بس میں چڑھیں گے تو ایکسیڈنٹ ہوا, اس میں سے ایک بار آپ نہیں چڑھے اور وہ صحیح ہو گیا. تو آپ اس کی پروبیبلٹی دیکھیے, اس کی کمزوری دیکھیے کہ ہزاروں بار آنے کے بعد ایک بار سچ ہوا. تو یہ تو امکانی شکل ایسی ہے کہ اگر میں آپ سے کہوں کہ آج آپ کے ساتھ کوئی ایک اچھا کام اور ایک برا ہونے والا ہے, اب آپ سوچتے رہتے فیض بھائی نے بولے گا اچھا ہونے والا ایک برا, اب آپ چل رہے راستے تو کوئی بھی ایک کام جو روز بھی ہوتا لیکن وہ آج ہو گیا تھا, بولتے ہیں ایک اچھا کام تو ہوگا جو فیض بھائی نے بولے, اب اس کے بعد 100 اچھے ہوں گے آپ گنیں گے نہیں اس کو, ایک برا بولے اور باقی اب تک. روز جو کام ہوتا ہے ایک برا, لیکن آج چونکہ آپ سوچ رہے ایک برا ہونے والا ہو گیا تھا, بولتے دیکھو انہوں نے سچ بولے, اب فیض بھائی نہیں رہے, فیض بابا بن گئے, اس لیے کہ جو بول رہے ہو جا رہا, ایک اچھا اور ایک برا دونوں ہو گئے, سمجھ رہے آپ؟ تو یہ گیس ورک ہے اس کا. تو لہٰذا وسوسے کبھی بھی اچھے نہیں ہو سکتے ہیں, لیکن اگر کوئی اچھے شگن آپ کے ذہن میں آ رہے ہیں یہ فرشتوں کی طرف سے ہو سکتے ہیں, چونکہ ہر انسان کے ساتھ ایک خارین, اس کا اپوائنٹڈ شیطانوں میں سے ایک شیطان ہوتا ہے, تو اللہ فرشتہ بھی ایک اپوائنٹ کرتا ہے جو اچھے خیالات لاتا ہے. ٹھیک, تو اگر اچھے شگن ہیں تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں, لیکن وسوسے کبھی بھی اچھے نہیں ہوتے. اگر وہ اس ٹائم صحیح بھی ہوئے تو ایک بار ہوئے, لیکن ہزار بار آنے کے بعد ایک بار صحیح ہونا کوئی اس کے حق ہونے کی صحیح ہونے کی دلیل نہیں ہو سکتا. تو لہٰذا وسوسہ کبھی بھی اچھے یا صحیح نہیں ہو سکتے, یاد رکھیں. انشاءاللہ اگلا سوال جو ہے چیٹ سے لیا جائے گا. کیا برقعے میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ کیونکہ اگر کسی باہر ہم کہیں گھومنے جاتے ہیں یا نماز پڑھتے ہیں تو یہ خیال آتا ہے کہ برقعے کو کچھ لگا ہوا ہوگا, نماز نہیں ہوں گی,
تو ایسی حالت میں کیا کریں؟ وضاحت کیجیے. بہرحال کسی نے ایک سوال کیا تھا کہ کہیں سفر وغیرہ کرنے جاتے ہیں تو کوئی چیز کپڑے کو لگ جاتی ہے, اور ایسا خیال آتا ہے جب نماز پڑھتے تو کوئی چیز لگی ہے تو کیا یہ نماز درست ہے؟ ہاں, اس کا تعلق دیکھیے وسوسوں سے. تو دیکھیے, یہ جو آپ کو ایسے وسوسہ ہے, جب تک کہ آپ کو ریئلی سمجھ میں نہ آئے کہ ہاں اس کو کوئی غلاظت لگی ہے, اور ایسی شرعی غلاظت جس کی وجہ سے کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے, اور اتنی مقدار میں ہو کہ وہ مقدار بھی ایکسیڈ کر جائے ناپاکی کے لیے, چھوٹا موٹا چھیٹا وغیرہ نہیں ہو اس میں یاد رکھیں, لیکن ایکسیڈ کر جائے بہت زیادہ تعداد میں ہو, ٹھیک ہے, تو اس شکل میں یاد رکھیے آپ اس کو جائیں اور دھو لیں جب آپ کو پتا ہو. لیکن خالی آپ کا گمان ہے, کچھ لگا ہوں گا, کچھ ہوا ہوں گا, یہاں کچھ رکھا ہوا تھا, تو ایسے معاملے میں یہ وسوسہ ہے, اس کو نکال دیں. یقین یہ کرے کہ آپ کے کپڑے پاک ہے, جگہ پاک ہے, آپ نماز اپنی پڑھتے رہیں, ورنہ شیطان سفر میں اکثر یہ کرتا ہے, آپ نکلے کوئی چیٹا اڑ گیا, پورے سفر یہ یاد دلاتا ہے کوئی چیٹا اڑا, اور آپ پوری نمازیں چھوڑ دیتے ہیں, تو کپڑے بدلنے کے پاس کچھ ہے نہیں آپ کے, تو یہ وسوسہ ہے اس کا. آپ کو ایسا لگے کہیں لگا بھی ہے تو آپ اس کو دھو لیں, اس غلاظت کو نکال دیں, اس کے بعد آپ نمازیں پڑھیں, آپ کی نمازیں انشاءاللہ اس لباس میں دھونے کے بعد بالکل درست ہوں گی جب یقین ہو, اور جہاں شک ہے پھر تو شک کو بالکل نکال دیجیے ذہن سے, اپنی نمازیں آپ بہرحال کمپلیٹ کرتے رہیں. انشاءاللہ اگلا سوال جو ہے مائک سے لیا جائے گا. السلام علیکم. فیض بھائی, میرا نام محمد ایوب ہے, میں آئی ٹی پروفیشنل ہوں. میرا سوال یہ تھا کہ وسوسہ اور حقیقت, یہ دونوں میں فرق کیسا کریں؟ مثال کے طور پہ اگر سے میں نماز کے لیے جا رہا ہوں اور میرے جسم پہ گندگی لگی, اس میں میں فرق کیسا کروں گا کہ یہ وسوسہ ہے یا حقیقت ہے؟ ہو سکتا ہے وہ حقیقت ہونے کی وجہ سے میری نماز یا باطل بھی ہو سکتی نا, تو ان دونوں میں فرق کیسے کریں؟ اس طرح بھائی نے ایک سوال کیا کہ وسوسہ اور حقیقت میں ہم فرق کیسے کریں, ٹھیک ہے, کہ جیسا کہ ان کا سوال تھا, ٹھیک ہے ہم نے مان لیا کہ یہ ہو سکتا وسوسہ ہو, لیکن اگر حقیقت میں ہوں گی گندگی تو پھر تو نمازیں وغیرہ نہیں ہوئی نا میری. تو وسوسوں کی بنیاد, یہی سب سے بڑی بنیاد ہے کہ وہ ہم کو آتے اس طرح سے ہے کہ حقیقت ہوئی تو, سمجھ رہے آپ, آپ کو ایسا لگا کہ کپڑا گندا ہے تو یہ وسوسہ ہے, جب یہ وسوسہ تو اسے بات مانی نہیں جائیں گی. اب اگر وہ وسوسہ صحیح رہا تو نماز نہیں ہوں گی نا, تو یہ تو سیکنڈ فیز ہے نا, فرسٹ فیز میں ہی آپ کمپلیٹ نہیں ہو رہے. اب اس کو کیسے کنفرم کرے کہ وسوسہ حقیقت ہے؟ تو اس کا طریقہ بالکل واضح ہے, حدیث میں آتا ہے جب تک کوئی انسان وضو نہ کرے, جب لگے کہ وضو ٹوٹا ہے, جب تک کہ آواز نہ سن لے, کنفرمیشن اور بونا آ جائے, کنفرم ہونا چاہیے. تو لہٰذا ایسا لگتا ہے کہ یہاں پانی لگا, شروعات تو ہونا کچھ نہ کچھ, اب پانی بھی نہیں لگا میرے کو شک ہو رہا, تو یہ تو بالکل ہی خطرناک وسوسہ ہے. لیکن پانی لگا اور شک ہو رہا کیا تھا, تو آپ کیا کریں, آپ کو لگ رہا ہے کچھ, اس پہ اور پانی لگا دے, فنش, تھی گندگی تو زائل ہو گئی, ہو گیا, ٹھیک ہے. لیکن ایسا لگا اڑا ہوں گا تو پھر آپ اپنے ذہن کو کیا جواب دیں گے, کچھ نہیں اڑا, ایسے ہی نماز پڑھیں گے آج تو. وسوسہ ایسے ہی آتا ہے, ہوں گا تو نمازیں نہیں ہوں گی تیری, کنفرم کر لے تو وسوسے کو آپ آٹومیٹک کنفرم کر رہے. ہونا چاہیے کہ یقین کرے آپ پہلے, اور یقین کے بعد کچھ سوچ رکھے, یہاں وسوسے کی بنیاد پہ یقین کی طرف جا رہے آپ, مطلب ایک سمجھے نا, وسوسہ آیا کہ گندا ہوں گا, پھر آپ سوچ رہے گندا ہوں گا تو نماز نہیں ہوں گی, تو وسوسے سے یقین کی طرف جا رہے آپ. ہونا چاہیے یقین سے وسوسہ, مطلب یقین سے آپ آئیں. تو لہٰذا آپ جب تک کوئی گندگی نہ لگے, نہ دکھے, نہ ہو, تب تک آپ ایسے وسوسوں کو وسوسہ سمجھیے, یہ شیطان کا بہکاوا ہے کہ لگی ہوں گی تو تیری نماز نہیں ہوئی ہوں گی, تو حج کو گیا ہوں گا تو احرام گندا ہوا ہوں گا, تو تیرا حج نہیں ہوا ہوں گا, یہ سب وسوسے. یقین یہ ہے کہ آپ کا حج ہوا, یقین یہ ہے کہ آپ کا کپڑا پاک ہے, یقین یہ ہے کہ آپ نماز پڑھیں گے اللہ قبول کرے گا, یہ وسوسے کے بیسس پہ آپ یہ مت سوچیے کہ وسوسہ اگر صحیح رہا تو نماز نہیں ہوں گی نا, تو وسوسہ خود یہ اسی وجہ سے آ رہا ہے, سمجھے نا, شیطان ڈالنا ہی چاہ رہا ہے کہ بات کی سٹیپ کے بارے میں بات کروا رہا ہے, اور پہلی سٹیپ غلط ہے. مطلب میں ایسا سوچوں کہ یار آپ ہیں نا, آپ چور ہوں گے, اس کے بعد کچھ تو بھی بولے ہاں ہوا, دیکھو میں بول رہا تھا نا چورے ہوں, تو پہلے گیس ورک کر کے پھر آپ جا رہے ہیں, مطلب سمجھے نا, ویسا نہیں ہوں گا. تو لہٰذا پہلے ہی کوئی انسٹنس ایسا ہو آپ کے پاس, کوئی چیز اڑی ہو, کوئی چیز لگی ہو, کوئی چیز دکھی ہو, تب پھر سوچا جائے گا کتنی کوانٹٹی میں, کیسی کیا تھی, اس پہ بہرحال طے ہوں گا. لیکن آپ بالکل مت سوچیں کہ وسوسہ صحیح بھی ہو سکتا ہے نا, وسوسہ کبھی صحیح نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ وہ شیطان کی طرف سے اور صرف آپ کو تکلیف دینے کے لیے آتا ہے. یاد رکھیں. انشاءاللہ اگلا سوال چیٹ سے لیا جائے گا. آپ نے جیسے بتایا حدیث میں کہ وسوسہ آنا ایمان کی نشانی ہے,
پھر آپ نے وساوس کے آنے کی وجہ میں ایمان کی کمی اور جہالت بھی بتائی، تو وضاحت کرے، باتیں سمجھ نہیں آئی۔ کسی نے ایک سوال کیا، آپ نے حدیث بیان کی کہ وسوسہ آنا ایمان کی نشانی ہے، پھر آپ نے وسوسہ آنے کی وجوہات میں ایمان کی کمی اور جہالت بھی بتائی، وضاحت کیجیے۔ تو میں نے وضاحت کر دی تھی، پھر ایک بار کر دیتا ہوں۔ وسوسہ آنا ایمان کی علامت حدیث میں اس لیے کہا گیا کہ وسوسہ آنے سے اگر آپ کو ڈر لگتا ہے کہ میرے اعمال برباد نہ ہو جائے، وہ ڈر ایمان کے وجہ سے ہے، اس لیے وسوسے کو ایمان کی علامت کہا گیا۔ لیکن وسوسہ اپنے آپ میں ایمان نہیں ہے، چونکہ وسوسہ شیطان کی طرف سے ہے، وہ غیر یقینی چیز کی بنیاد پر آتا ہے، اور ایمان یقین ہے، تو دونوں کیسے ایک ہو سکتے ہیں؟ لیکن حدیث میں جو وسوسے کو ایمان کہا گیا ہے، وہ اس لیے کہا گیا ہے کہ ایمان والے کو وسوسہ آتا ہے، اس لیے وسوسے کو ایمان کہا گیا۔ تو وسوسہ ایمان نہیں ہے، نہ ایمان کی کوئی علامت ہے، یہ تو ایمان کی کمزوری سے ہی آتا ہے۔ لیکن جب آتا ہے اور اس سے انسان ڈرتا ہے کہ میرا ایمان نہ چلے جائے، میرے اعمال برباد نہ ہو، وہ کیفیت ایمان والی کیفیت ہے، اس لیے وسوسے کو ایمان کہا گیا۔ لیکن وسوسہ ایمان نہیں ہے، وہ کیفیت کے وجہ سے، کہ جیسا وسوسہ آ رہا ہے اللہ کے تعلق سے، تو میں ڈر رہا ہوں کہ اللہ میرے اعمال نہ برباد ہو جائے، یہ کیفیت ایمان والی، وسوسہ ایمان نہیں ہے۔ لیکن حدیث میں سمجھانے کے لیے کہا گیا وسوسہ آ رہا ہے تو ایمان ہے، مطلب وسوسہ آنے سے پتا چلا کہ آپ جو گھبرا رہے ہیں وہ ایمان والی کیفیت ہے، اس لیے وسوسے کو ایمان کہا گیا۔ لیکن وسوسہ ایمان نہیں ہے، وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے اور وہ اس کا بہکاوا ہوتا ہے۔ ایمان یقین والی چیز ہے، ٹھیک ہے، لیکن صرف آپ کی کیفیت کو بتانے کے لیے، مومن کی کیفیت کو بیان کرنے کے لیے وسوسے کو ایمان کہا گیا ہے۔ انشاءاللہ اگلا سوال مائک سے لیا جائے گا۔ السلام علیکم فیض بھائی، میرا نام محمد بن جادے اور میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی انسان شرک اور بدعت میں مبتلا ہے اور اس کو بعد میں احساس ہو جائے کہ یہ بہت غلط ہے، تو وہ اللہ سے معافی بھی مانگتا ہے، پر اس کو پھر بھی یہ لگتا ہے کہ میرے یہ گناہ کی مغفرت نہیں ہوں گی کیونکہ یہ بہت بڑا گناہ ہے شرک، تو یہ کیا ایک قسم کا وسوسہ ہے یا ایک حقیقت؟ بھائی نے جو سوال کیا بہرحال ابھی، وہ یہ سوال یہ تھا کہ ایک انسان نے پچھلی زندگی میں بہت سارے گناہ کیے اور اب وہ تائب ہو گیا، توبہ کر لیا، لیکن اس کو ایک خیال آتا ہے کہ اللہ میری توبہ قبول نہیں کرے گا، وجہ کہ گناہ بہت بڑے تھے، تو اس معاملے میں کیا کریں؟ تو دیکھیے، اگر کسی نے گناہ کیے تھے اور وہ توبہ کر رہا ہے، گناہ کتنے ہی بڑے ہو، سمندر کی جھاگ کے برابر ہو، دنیا میں پائے جانے والی تمام مخلوقات کے برابر ہو یا اس سے بھی زیادہ ہو، اللہ رب العزت سے اگر وہ سچی توبہ کریں گا، اللہ رب العزت کو معاف کرنے والا، توبہ قبول کرنے والا پائیں گا۔ دو شرطوں سے پہلے، دو چیزوں سے پہلے، ایک اس کی موت سکرات میں نہ چلا جائے، دوسرا قیامت کی کوئی بڑی علامت سامنے نہ آ جائے، اس سے پہلے وہ کریں گا تو کتنا بھی بڑا ہو۔ لیکن اب شیطان آ کر آپ کو وسوسہ ڈال رہا ہے، کیا ڈال رہا ہے؟ ارے اللہ تیری تھوڑی سننے والا، ارے اتنے بڑے گناہ کرنے کے بعد معافی تھوڑی ہونے والی، ارے ایسا کرنے کے بعد تھوڑی کوئی بخشا جاتا ہے، ارے تو نے تو اتنے بڑے بڑے جرم کیا، تھوڑی معافی تھوڑی ہے۔ تو یہ شیطان کی طرف سے آپ کو یقینی وسوسہ ہے، یا جس کو بھی آتا ہے یقینی وسوسہ ہے، اس وسوسے کو ہکا لیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیے، شیطان مردود کو اپنے سے دور کیجیے، اور اللہ تعالیٰ پر توکل کیجیے کہ رب العزت نے جب توبہ کا راستہ بتایا ہے تو اس رب العزت کے لیے ضروری ہے کہ جو راستہ اس نے بتایا ہے اور وہ تواب ہے، توبہ قبول کرنے والا ہے، تو ضرور بھی ضرور اس نے میری توبہ قبول کی ہوں گی۔ شرط یہ ہے کہ میں نے توبہ کے کنڈیشنز پورے کیے ہو۔ پہلی شرط، دل میں میں نادم ہوا ہوں شرک اور بدعت پہ۔ دوسری شرط، اس سے میں نے توبہ کی ہو۔ تیسری شرط، کبھی دوبارہ لوٹ کر اس شرک بدعت کی طرف نہ گیا ہوں۔ تو آپ نے زندگی میں، یا کسی نے بھی، کتنے بھی گناہ کیے ہوں گے کسی انسان نے، رب العزت سے وہ موت سے پہلے، سکرات کی حالت سے پہلے معافی مانگ لے۔ شیطان اپنے اوپر مٹی مارتا ہے کہ میں نے سب کچھ محنت کی اور آخر وقت میں یہ میرے شکنجے سے نکل کر بھاگ گیا، تو لہٰذا اللہ قبول کرتا ہے، معاف کرتا ہے۔ جو آپ کو سوچ آ رہی ہے، جس کو بھی ایسی سوچ آتی ہے توبہ کے بعد، وہ شیطانی وسوسہ ہے۔ شیطان سے آپ اللہ تعالیٰ میں پناہ مانگیے انشاءاللہ، اور اس وسوسے کو اپنے سے دور کیجیے، اللہ تعالیٰ نے یقیناً وہ توبہ قبول کی ہوں گی۔ انشاءاللہ اگلا سوال چیٹ سے لیا جائے گا۔ سوال اس طرح ہے، جب ہم کسی بیمار انسان کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ ڈر لگتا ہے کہ یہ بیماری ہمیں نہ ہو جائے، اور ہم اللہ سے پناہ مانگتے ہیں اور اس بیماری سے، لیکن ہمارا گمان اللہ سے اچھا ہوتا ہے، اس کے بارے میں کچھ سمجھائیں۔ کسی نے سوال کیا، جب ہم کسی بیمار انسان کو دیکھتے ہیں
تو ہمیں یہ ڈر لگتا ہے کہیں یہ بیماری ہمیں نہ ہو جائے اور ہم اللہ سے پناہ مانگتے اس بیماری سے، لیکن ہمارا گمان اللہ سے اچھا ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں کیا کہہ، دیکھیں کسی بیماری کو دیکھ کر اللہ سے پناہ مانگنا کہ اللہ ایسی بیماریوں سے ہمیں محفوظ رکھ، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، ایسا آپ کر سکتے ہیں۔ رہا معاملہ جب کسی بیمار کو دیکھے تو آپ کو لگتا ڈر لگتا ہے کہ بیماری آپ کو ہو جائیں گی، بیماری اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ حدیث کے اندر آتا بیماری خود سے نہیں پھیلتی، اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا بیماری کے تعلق سے آپ بیمار کے لیے شفا کے لیے دعا کیجیے، اور اگر آپ کو ایسا کبھی ڈر لگتا ہے کہ ہمیں نہ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کیجیے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ لیکن یہ سوچنا کہ میں وہاں گیا تھا تو بیماری لگ گئی یا ملنے جاؤں گا تو بیماری لگ جائیں گی، یہ سوچ صحیح نہیں ہے۔ اس لیے کہ پہلا انسان جس کو بیماری ہوتی ہے اسے کون دیتا ہے؟ اللہ ہی تو دیتا ہے۔ بیماری اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، ٹارگیٹڈ ہوتی ہے، کس کو لگنا کس کو نہیں لگنا وہ بالکل اس تک پہنچ جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو بہرحال یہ گمان مت کیجیے آپ پہلے تو یہ کہ مجھے بیماری نہ ہو جائے۔ ہاں آپ یہ کر سکتے ہیں اللہ ایسی بیماری ہم کو نہ دے، لیکن یہ ڈر رکھنا نہیں ہم کو نہ لگ جائے یا ہم کو تو نہیں ہو جائیں گی، یہ غلط ہے۔ لیکن یہ دعا کرنا کہ اللہ ہم کو نہ لگے، اس میں انشاءاللہ عزیز کوئی حرج نہیں۔ انشاءاللہ اگلا سوال مائک سے لیا جائے گا۔ السلام علیکم، میرا نام محمد عمران ہے۔ آپ نے ابھی تک کے جتنے بھی وسوسے کے بارے میں بتایا ہے وہ زیادہ تر مذہبی معاملات میں، پانی سے اس سے اس تعلق سے، پھر ہم روزمرہ کے معاملات میں جو جھگڑیلو وسوسے ہوتے ہیں نا، بس آدمی اپنے آپ سے جھگڑا کرتے رہتا ہے، بہت سے جھگڑا ہوا، دن بھر وہی سوچتا ہے، نماز میں بھی وہ سوچتا ہے، اب اس میں حسد بھی ہے، جلن بھی ہے، اسٹوڈنٹ ہے تو اس کا کچھ ہو گیا ہے تو وہ حسد، بس وسوسے بہو ہے، ساس کے جھگڑے ہے، مطلب بدلہ لینا، اس میں بہت ساری چیز آ گئی وسوسوں میں، لیکن اپنی بھی زندگی خراب ہوتی ہے، گھر والوں کی بھی زندگی خراب ہوتی ہے، اور بی پی بھی ہائی ہوتا ہے۔ تو یہ روزمرہ کے وسوسے ہیں ان کا، ٹھیک ہے، مذہبی معاملات میں جو ہے آپ نے بتایا، تفصیل سے بتایا، اس معاملات میں اسلام کا حل کیا ہے؟ تو بھائی کا یہ سوال تھا کہ روزمرہ کے معاملات میں جو وسوسے آتے ہیں، یہ تو شرعی مسائل تھے جو میں نے بتایا، اس کو کیسا کریں؟ تو دیکھیے، روزمرہ کے معاملات میں جو وسوسے آتے ہیں اس کی پہلی شروعات شرعی مسائل سے ہی ہوتی ہے۔ مطلب شیطان آپ کو روزمرہ کے وسوسوں میں تب تک نہیں مبتلا کریں گے جب تک کہ وہ بڑا آپ کے ساتھ گیم نہ کھیل لے، کہ تو عقیدے میں اور معاملات میں اور نماز میں کر، اب اس نے یہ کر لیا اور اس کے بعد آپ نے جو مثالیں دی، جیسا تجارت کی، ساس بہو کی، اسٹوڈنٹ کی، کہ وہ جل رہا ہے، کڑ رہا ہے، ساس بہو کے جھگڑے ہیں، یا تجارت میں باس نے کچھ بول دیا، یہ ہو جائے تو پھر وہ دل میں خیال آتا رہے، تو یاد رکھیے یہاں وسوسوں سے زیادہ اچھا گمان کرنا یا اچھا شگن لینا اور نہیں لینے والا مسئلہ ہے، مطلب رائٹ کائنڈ آف تھنکنگ پہ ہے۔ اس لیے کہ ہوتا کیا ہے، وسوسہ تو وہ ہے جو شیطان آپ کو ڈال دیتا ہے کسی چیز کو شک میں ڈالنے کے لیے، لیکن آپ کا سوال یہ ہے کہ وہ دو لوگوں کے اندر جو خیالات پیدا ہوتے ہیں ایک دوسرے کے بارے میں، جس کے اندر ضروری نہیں کہ شیطان ہو، پہلے وہ خیالات کسی کم علمی، نا علمی، جھگڑے کی بنیاد پہ آئے، اس کے بعد شیطان آ کے اس کو بڑھاوا دیتا ہے، بھڑکاتا ہے۔ اب وہ وسوسے بھی ہو سکتے ہیں، چونکہ وسوسہ تو وہ سٹارٹ ہی لیتا کسی چیز کو کریٹ کرنے کے انوائرمنٹ، جیسا کہ ایک آدمی بیٹھا ہے اور بیٹھے بیٹھے اس کو وہ بولے کہ تیری بیوی شاید تجھے دھوکہ دے رہی، یہ وسوسہ ہے، اس کی سٹارٹ ہے۔ لیکن بیوی کو اس نے کوئی غلط کام کرتے ہوئے دیکھا اور اس کے بعد اس کو کوئی چیز آئی اور شیطان نے بولا اس کے ساتھ یہ کر دے، یہ وسوسہ نہیں ہے، یہ بہکاوا ہے، ڈائریکٹ اس کا اٹیک ہے آپ پر، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا وسوسے، ظاہر سی بات ہے، جب ایسا کچھ انبن ہو جاتی ہے، ساس بہو کا جھگڑا لے لیجیے، باس نے کچھ کہہ دیا، تو یہاں شیطان آ کے سیدھے بہکاتا ہے۔ مطلب جیسا کہ اسٹوڈنٹ ہے، کوئی آگے نکل گیا تو سیدھا حسد دلاتا ہے، تیرے سے آگے جا رہا ہے وہ، نوکری کر رہا ہے، اس کی جاب دیکھ نوکری بڑھ گئی، تو اس کے خلاف کچھ اب کر، سیدھا بہکا ہوا ہے، یہ اس کی چالے ہیں، جال ڈال رہا ہے۔ یا اسی طرح ساس ہے، بہو خوش دکھ رہی، ذرا تو اتنی خوش نہیں تھی جب تو بہو تھی، کچھ بول اس کو، اب اس کا معاملہ وہ کر دے یا فلاں کر، تو یہاں وہ سیدھے بہکاتا ہے۔ یاد رکھیں، وسوسے تو تب ہوں گے جب وہ پہلے سے بدگمانی ڈالے، شادی سے پہلے بہو سے کہے تیری ساس بری ہوں گی، تیری ساس بری ہوں گی، تو یہ وسوسہ ہے۔ لیکن یہاں کچھ نہ کچھ انبن ساس بہو میں ہو رہی ہے، اور اس کے بعد اگر وہ ہو رہے تو یہ وسوسوں میں نہیں کاؤنٹ ہوں گا، یہ اس کا بہکاوا ہے۔ ایک تفصیلی سمجھو، ایک الگ عنوان ہے کہ وہ اس کے بہکاوے سے کیسا بچے، جو آ کر جیسا کافروں کو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے خلاف بہکایا، جو واقعہ جنگ بدر کا ہے، جنگ بدر سے ایک رات پہلے ابو سفیان اپنا قافلہ لے کے نکل گئے، محفوظ ہو گئے۔ اب لوگوں نے آ کر کہا کہ اب تو قافلہ محفوظ ہو گیا، واپس چل جائیں گے، مکے والوں سے کہا، تو مکے والوں کو شیطان نے اب سیدھا بہکایا، وسوسہ نہیں ڈالا، ارے اب کون غالب آنے والا ہے تم پہ، اب آ گئے میدان میں تو فیصلہ کر کے ہی واپس جاؤ، چونکہ شیطان کو پتا تھا جتنے لوگ اس میں مارے جائیں گے وہ سب جہنم رسید اس کے ساتھی بنیں گے۔
तो ये डायरेक्ट अटैक था। वसवसा कब बोल सकते हैं कि उनको लगे मुशरिकिन को कि अब इधर से अटैक होने वाला है, चलो पहले से कुछ करते हैं, ये वसवसे का पार्ट। लेकिन ये सीधा उसका आकर लोगों को बहकाना, जैसा कि फजर के वक्त वो आकर बहकाता है, वसवसा नहीं डालता है, सीधा बोलता है कि अभी टाइम बहुत है, हदीस में आता है। तो ये सीधा अटैक है उसका, अभी बहुत वक्त बाद, सो जा सो जा। लेकिन इसमें वसवसा भी हो सकता है कि कोई ये सोचे मैं फजर में उठ नहीं सकता हूँ, या शायद मैं उठ जाऊंगा तो मुझे कुछ नुकसान हो सकता है, क्योंकि बहुत से लोग नमाज को भी नुकसान का एक बायस समझते होते हैं, नमाज पढ़ा तो नुकसान होगा, ये वसवसों की वजह से होता, तो तब तो ये वसवसे में काउंट होगा। तो वो तीनों मसले जो स्टूडेंट के हैं, सास बहू का है, इनका ताल्लुक वसवसों से ज़्यादा गहरा शैतान के सीधे अटैक से, जिसके लिए अगर हम पॉजिटिव थिंकिंग को अपना लें, जो इस्लाम ने बार बार हुक्म दिया, जिसको मैंने अच्छे शगुन के नाम से एक पॉइंट लिया था 16 पर, अच्छा शगुन ले हर चीज से, पॉजिटिव थिंकिंग अपना ले, तो बहुत सारे मसाल यूं ही हल हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर कि बॉस ने सबॉर्डिनेट को या उसके नीचे वाले को डांट दिया, तो आदमी पॉजिटिव थिंकिंग ले कि शायद इसका डांटना मेरे लिए अच्छा है, मैं कोई बड़ी गलती करने से पहले इसने मुझे डांट दिया, ये खैर का ही पहलू है इसके अंदर, तो फिर वो आगे का शैतान का डायरेक्ट अटैक बहकाव बच जाएंगे। इसी तरह अगर सास बहू को या बहू सासू कोई चीज़ बोल दे, तो यहाँ वो दोनों ये सोचे कि हो सकता है जो मेरी बहू ने मुझसे कहा ये मेरे फायदे के लिए था, चलो इसको देख लेते, और सास ने कुछ कहा तो बहू उसको बुरा ना माने, ये सोचे कि मेरी माँ भी अगर मुझसे कहती तो मैं क्या बुरा मानती इसका अपनी माँ का, चलो इसको लेते हैं। तो यहाँ इंशाल्लाह वो अगले अटैक से जब वो नेगेटिव सोचेंगे, शैतान आके बोलेगा जवाब दे, लगा अपने वालिद को फोन, बुला अपने भाई को, इनका क्या, इनकी क्या औकात और हैसियत है, तुम्हारे टुकड़ों पे पलने वाले फलाएं। और सास को भी होता, अरे ये बहू क्या करेंगी, क्या हमारे बच्चे को कमी है क्या, बोल दो इसको सीधा, बुला लो इसके बाप को, बोलो ले जाओ उठा के बोरिया बिस्तर। तो ये अब तो सीधा अटैक का मामला है। तो अगर पॉजिटिव थिंकिंग यहाँ अपना ले तो इंशाल्लाह ये मसाइल हल हो जाएंगे। पॉजिटिव थिंकिंग पर कि अच्छा शगुन लेने पर इंशाल्लाह कभी मौका मिला तो मैं एक अनुमान बांध रहा हूँ, कभी हम रखेंगे कि अच्छी सोच हर चीज़ से, अच्छा शगुन लेने से इंसान कैसे फ़ायदा उठाएगा। और अक्सर झगड़े जो हमारे समाज में होते ना, उसके पीछे कोई वजह नहीं सिवाय वो जो सोच के बैठे हैं हम पहले से, और वो बाद में निकलता है, और कभी कभार इतने बड़े फितने होते हैं कि ख़त्म गारतगिरी तक मामला चल जाता है, वहाँ शैतान का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है। जैसा कि जब एक इंसान खुदकुशी के लिए जाता है, शैतान वहां उतार बोलता कर ले, तेरे खुदकुशी करने के बाद इनको पुलिस सबको उठा के ले जाएंगी, फुला होगा ये होगा, तो ये डायरेक्ट अटैक है, वसवसा नहीं है, वो करवाना है। जब इंसान जला लेता है ना तो भागना शुरू करता है, क्यों, अब उसके सामने हकीकत आती है और फिर बचने की कोशिश करता है। शैतान बोलता है देखो मैंने सिर्फ बहकाया, मैंने तो आग नहीं लगाई पकड़ के, मैंने तो नहीं कूदने को बोला, अब ये तेरा अल्लाह का मामला, अल्लाह के पास मुझे नहीं पकड़ना, और निकल जाता है। इसी तरह मौत के वक्त आता है और सीधे अटैक करता है। जब इंसान सकारात में चला जाता है ना, जब बचने की उम्मीद नहीं होती, तब शैतान आता है, हदीस में आता है, और सीधा अटैक है, वसवसा नहीं, सीधा अटैक। अटैक क्या करता है, आके आकर बोलता है ये मजहब इख्तियार कर ले, वो मजहब इख्तियार कर, हदीस में पूरी तफसीलात, सीधा आके वो करता है। और जब इंसान नहीं बोल देता है तो फिर मिट्टी मारता है कि काश की ये मौके पर ले जाता, तो वहाँ उसका डायरेक्ट अटैक है, वसवसा नहीं है। ठीक, इंशाल्लाह कभी मौका मिला था हम उस पर भी इंशाल्लाह कोई गुनवान बांधेंगे। इंशाल्लाह अगला सवाल चीट से लिया जाएगा। रमज़ान में तो शैतान बंद रहता है, फिर अगर वसवसे आए तो क्या वो हमारी खुद की सोच है या यकीन है? किसी ने सवाल किया कि रमज़ान में शैतान बंद रहता तो फिर वसवसे आए तो ये यकीनी बात है या फिर सोच है? देखिए सबसे पहली चीज़, शैतान अगर रमज़ान में क़ैद भी होता है, शैतान याद रखिए पूरे नहीं, हदीस के अंदर आता है कि जो ही रमज़ान का महीना आता है तमाम सरकश जिन और शैतान क़ैद कर ले जाते हैं, हर जिन और शैतानी, तमाम सरकश बुरे अपॉइंटेड फिक्स होते हैं वो, सब नहीं, ठीक है, तमाम सरकश जिन और शैतान, सब जिन या सब शैतानी क़ैद होते हैं। हाँ बड़ा जो होता है वो तो होता ही है, लेकिन पूरे चेले चपाटे नहीं होते हैं, मखसूस होते हैं, सरकश के अल्फाज हदीस, उनको सलाखों के जरिए बांध दिया जाता है, ठीक है, सबके लिए नहीं है। तो लिहाजा एक तो यह है कि पूरे बंद नहीं है, दूसरा यह है कि कभी कभार शैतान 11 महीने की इतनी ट्रेनिंग दे चुका होता कि वो एक महीना हमारी नफ्स उसकी आदत आदि हो जाती है, 11 मंथ्स की ट्रेनिंग इतनी थोड़ी छोटेंगी। जैसा एक कुछ लोग मिसाल उसको देने के लिए समझाते हैं, जैसा पंखा चालू था, आपने उसको बंद कर दिया, लेकिन बंद होने के बाद भी कुछ देर तक वो खुद ब खुद घूमता रहता, स्लो है ना, तब तो करंट नहीं होता इसमें, फिर भी घूमता है वो। तो उसी तरह शैतान तो बंद हो गया, लेकिन उसके बावजूद भी जो 11 मंथ की ट्रेनिंग है वो इतनी मिस नहीं होती। जैसा रमजान में शैतान बंद है लोग, लेकिन फिर भी खतलो गारतगिरी कर रहे हैं, खून खराबा कर रहे हैं, जिना कर रहे हैं, बुराइयां कर रहे हैं, क्यों? इसलिए कि वो जो 11 महीने की ट्रेनिंग है उसका नतीजा है। तो यहाँ ये कह सकते हैं कि उकसाने वाला भड़काने वाला कोई नहीं है, लेकिन इसकी नफ्स ने जो ट्रेनिंग हासिल कर ली उस पर अमल कर रहा है, तो लिहाजा सारे बंद नहीं होते,
تو کچھ کھلے ہو سکتے ہیں جو نماز میں وسوسے ڈالے، وضو میں ڈالے، رکعتوں میں ڈالے، ایسے ہو سکتے ہیں، لیکن تمام سرکش تو بہرحال اس معاملے میں قید ہو جاتے ہیں. اللہ عالم بالصواب، پھر اللہ بہتر جانتا ہے اس کا کیا معنی ہے. انشاءاللہ اگلا سوال بھی چیٹ سے لیا جائے گا. کیا وسوسوں پر دھیان دینے سے وسوسے بڑھتے ہیں اور ان کو کیسے اگنور کریں، اس کا طریقہ بتائیں. کسی نے سوال کیا وسوسوں پر دھیان دینے سے وسوسے بڑھتے ہیں اور وسوسوں کو کیسے اگنور کریں، اس کا طریقہ بتائیں. دیکھیے، وسوسوں کو دھیان دینے سے یقیناً وسوسے بہت بڑھتے ہیں. اگنور کرنے کا طریقہ یہ کہ جب وسوسہ آئے کہ تم نے کپڑے پہ یہ گندگی لگ گئی ہوں گی، تو آپ فوراً بولے کوئی گندگی نہیں لگی، چلو آگے. جیسے ہی آپ دھیان دیں گے تب پرابلم شروع ہو جائیں گے. تو لہٰذا وسوسے جب آئے تب دھیان نہ دے. دھیان نہ دینے کا طریقہ یہ آنے والے وسوسوں کو ریٹیلیٹ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان آ کر پیٹ میں گڑبڑ کرتا ہے جس سے انسان کو لگتا ہے اس کا وضو ٹوٹ گیا، تو تم کہو تو نے جھوٹ کہا. شیطان بولتا ہے وضو ٹوٹ گیا، آپ ہم نے کیا جواب دینا شیطان کو؟ تو نے جھوٹ کہا. تو آپ کو کیا کرنا ہے، جب وسوسے آئے بالکل دھیان نہیں دینا ہے، بالکل اس پہ سوچنا نہیں ہے. انشاءاللہ آپ دھیان دینا چھوڑ دیجئے، سوچنا چھوڑ دیجئے، وسوسے خود بخود ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور جتنا زیادہ آپ اس پہ دھیان دیں گے اتنے زیادہ وسوسے پھر بڑھتے جاتے ہیں اور اس سے دیگر مسائل پیدا ہوتے جاتے ہیں. انشاءاللہ یہ آخری سوال رہے گا. السلام علیکم. مائی کوشچن از، آئی یوزلی بلیو ٹو ڈو تھنگس آن odd dates, مطلب تاریخوں میں, in order to get success. Similarly, the case with certain dresses or colors, where such beliefs stand, is it waswasa or it has some reality? کسی نے ایک سوال کیا کہ ان کا سوال یہ ہے کہ ایسا انہیں لگتا ہے کہ اگر کوئی کام آڈ ڈیٹس میں، مطلب ایسی تاریخوں میں جو ایسا 1, 3, 5, 7 میں اگر کیا جائے، اسی طرح کچھ قسم کے انہوں نے کہا کہ اس سے کامیابی ملیں گی، اسی طرح جو ہے کچھ ڈریسز وغیرہ کپڑے جو پہنتے ہیں اس کے کچھ خاص کلرز ہوں تو اس سے یہ فائدہ ہو جائے گا، کام ہو جائے گا. یہ تمام چیزیں توہم ہیں، توہم ہیں. یہ تمام چیزیں جس کو کہیں گے ایک دم بیکار ہے. شریعت میں اس کی کوئی حقیقت نہیں، اسلام میں کوئی حقیقت نہیں ایسی چیزوں کی کہ یہ پہننے سے یہ ہوتا، وہ کھانے سے وہ ہوتا، یہ کرنے سے وہ ہوتا، وہاں جانے سے وہ ہوتا. لہٰذا یہ آڈ ڈیٹس پہ خاص کام کرنا تاکہ آڈ میں کرے تو کام ہو جاتا، یا تین بار کوئی کام کرنے سے تین بار ہو جاتا، یا لاک کو تین بار چیک کرنے سے لاک مضبوط ہو جاتا، یا کوئی چیز کو پار کرنے سے پہلے ہر بار سیدھا پیر ہی رکھنا اس سے یہ مسئلہ حل ہو جاتا، یا پھر الماری کھولتے بند کرتے وقت یہ کرنا، یہ تمام درست نہیں. ہاں، جو سنت سے ثابت ہے، کسی چیز کی شروعات سیدھے ہاتھ سے کرنا ہے نا، تو دروازہ کھولتے وقت بسم اللہ پڑھنا، یہ جو ذکر و اذکار کی شکل میں درست ہے. باقی جو آپ نے کہا آڈ ڈیٹس میں فلاں چیز کرنا، خاص ڈریس کے کلر پہننا تو یہ کام ہو جائے گا، شگن لینا یہ لال پہنے تو آج نوکری مل جائیں گی، لال نہیں تھا تو فلاں، یہ سب بیکار بات ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اسلام میں ایسا کچھ بھی نہیں. اگر آپ ایسا کرتے تو فوراً اللہ سے توبہ کرے اور چھوڑ دے. ورنہ یہ چیزیں اگر یہ سوچے کہ لال پہنے تو ہی سکسیز ملی تو یہ تو شرک ہو گیا. آپ نے کہا کہ یہ کلر آپ کو کامیابی دلائی، اسلام میں بالکل جائز نہیں، یہ حرام ہے. لہٰذا اس سے بچنے کی کوشش کرے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.